الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الی یوم الدین. الحمدللہ آج 26 مئی 2019 کو سنڈے کے دن علمی و تحقیقی مجلس نمبر 65 میں ہم انشاءاللہ تعالی ون ٹو ون کوسچن آنسر سیشن کا سلسلہ شروع کریں گے. میرے بھائیو, آج 20 رمضان المبارک 1440 ہجری ہے اور 3 دن پہلے 17 رمضان المبارک گزرا, جو کہ غزوہ بدر کے شہداء کی ایک یاد کا دن ہے. اسلام میں یعنی پہلا مارکہ جو کفر و اسلام کا ہوا وہ غزوہ بدر تھا. نبی الاسلام نے بڑی محنت سے مکے میں 125 لوگ جو مسلمان ہوئے تھے اور کچھ لوگ انصار مدینہ, کل ملا کے صحیح بخاری میں آتا ہے آلموسٹ تقریباً 313 کے قریب لوگ تھے, اپنی پوری زندگی کی جمع پونجی اللہ کے سامنے پیش کر دی غزوہ بدر کے میدان میں, اور اللہ تعالیٰ سے بڑی گڑ گڑا کے دعائیں مانگی, اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو معجزانہ طور پر فتح عطا فرمائی. اور یہ اسلام کی پہلی فتح مستقبل میں 17 سال کے اندر بالآخر قادسیہ اور یرموک تک جانے والی تھی. اس وقت تو کسی نے سوچا نہیں تھا کہ 17 سال میں تینوں براعظموں میں اسلام کی دعوت پہنچ جائے گی اس قتال اور جہاد کی برکت سے, جس کا باقاعدہ ایک سمبل کے طور پہ غزوہ بدر کو مانا جاتا ہے. اصحاب بدر کے بارے میں بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ اصحاب بدر جنتی ہیں چاہے جو مرضی کریں. اتنی بڑی جنت کی بشارت کسی کو نہیں ملی. اسی طریقے سے صحیح بخاری اور مسلم میں آتا ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ اپنے اصحاب میں سب سے افضل کنہیں سمجھتے ہیں؟ تو آپ علیہ السلام فرمایا کہ میرے وہ اصحاب جو بدر میں میرے ساتھ تھے. تو انہوں نے کہا ہم فرشتوں میں بھی فرشتوں کے بڑے فرشتوں کے بعد سب سے افضل فرشتے وہ مانے جاتے ہیں جو غزوہ بدر میں شامل ہوئے تھے نبی علیہ السلام کے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ غزوہ بدر کے شہداء پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے, ان غازیوں پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے جن کی قربانیوں کا نتیجہ آج اسلام کی دولت ہم تک پہنچی ہے الحمدللہ. اور آج 20 رمضان المبارک ہے ہمارے سب کانٹیننٹ میں, خصوصاً پاکستان کے اندر. تو آج انشاءاللہ تعالی لوگ اعتکاف کی سنت کے اوپر عمل کریں گے. بخاری و مسلم میں حدیث موجود ہے نبی علیہ السلام پوری زندگی اعتکاف فرمایا کرتے تھے, آخری 10 دن کا تو ضرور کیا کرتے تھے. 1 سال آپ کا چھوٹ گیا بخاری میں آیا, تو آپ نے پھر اگلے سال 20 دن کا اعتکاف کیا. اور صحیح بخاری میں ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ علیہ السلام نے 30 دن کا اعتکاف بھی رمضان المبارک کا کیا ہے, جب آپ نے وہ لیلۃ القدر کی تلاش کرنی تھی. پہلے 10 دن بعد آپ حجرے سے نکلے, فرمایا کہ ان 10 دنوں میں نہیں ہے. پھر اگلے 10 دن کے بعد نکلے, فرمایا نہیں ہے. اور پھر آپ نے فرمایا اب اسے رمضان المبارک کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو. تو بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے ایمان اور احتساب کے ساتھ شب قدر کا قیام کر لیا اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا. تو یہ سیم فضیلت بخاری اور مسلم میں رمضان کے روزوں کے بارے میں بھی آتی ہے اور رمضان کے قیام اللیل کے بارے میں بھی. چلیں وہ بھی کسی سے سستی ہوئی, تو اب آخری تاک راتیں 5 جن میں سے ایک آج بھی ہوگی, کیونکہ آج 20 رمضان ہے پاکستان کے اندر. آج کی جو رات ہے 20 اور 21 کی درمیانی رات, چونکہ اسلام میں رات سے دن شروع ہوتا ہے اس لیے تراوی آپ دیکھتے ہیں ایک دن پہلے شروع ہو جاتی, تو روزہ تو 21واں کل ہے لیکن رات 21ویں آج ہوگی. تو آج کی رات کا قیام کریں, کم از کم جو قیام اللیل امام کے ساتھ ادا کریں. جامعہ ترمذی میں حدیث ہے جس نے جماعت کے ساتھ قیام اللیل ادا کیا اسے اللہ تعالیٰ پوری رات کے قیام کا ثواب عطا فرمائے گا. ٹھیک ہو گیا. صحیح مسلم میں حدیث ہے جس شخص نے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھی گویا اس نے آدھی رات کا قیام کیا, اور پھر جس نے فجر کی نماز بھی جماعت سے پڑھ لی گویا اس نے پوری رات کا قیام کیا. یعنی عشاء اور فجر کی نماز جماعت سے اگر آپ ادا کر لیں تو پوری رات کے قیام کا ثواب آپ کو ملے گا. لیکن یہ جماعت سے مراد ہے کہ آپ کی رکعت کوئی فوت نہیں ہوگی, چاروں رکعتیں عشاء کی جماعت سے ہوں اور فجر کی دونوں رکعتیں جماعت کے ساتھ, پھر آپ کو پوری رات کا قیام اللیل کا ثواب مل جائے گا. یہ میں آسان ترین نسخہ آپ کو قیام اللیل کا بتا رہا ہوں. 2 چیزیں ہوگی, ایک تو یعنی غزوہ بدر
کہ شہداء کا معاملہ، اس کے بعد اعتکاف کی سنت، آج لاکھوں مسلمان اس کے لیے مسجد میں بیٹھیں گے، اور تیسرا کل 21 رمضان المبارک سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ وعلیہ السلام کا یوم شہادت بھی ہے، اور غزوہ بدر کا اگر ذکر ہو تو مولا علی کا ذکر نہ ہو تو زیادتی والی بات ہے. 70 سردار غزوہ بدر میں کافروں کے قتل ہوئے، جس میں سے 24 سردار مولا علی کے ہاتھوں واصل جہنم ہوئے. سیدنا علی کی اسلام کے لیے بہت کنٹریبیوشنز ہیں، گھنٹوں بولا جا سکتا ہے، اس کے اوپر میری کئی ایک ویڈیو کلپس بھی موجود ہیں. المستدرک للحاکم میں صحیح سند کے ساتھ امام احمد بن حنبل کا قول ہے کہ ہم تک جتنی بھی حدیثیں نبی علیہ السلام کی پہنچی ہیں، کسی بھی شخصیت کی شان میں اتنی حدیثیں نہیں ہیں جتنی مولا علی کی شان میں. صحیح مسلم میں حدیث ہے، علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مؤمن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے، علی کی میرے ساتھ وہی نسبت ہے جو ہارون کی موسیٰ کے ساتھ، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں. بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے، کل میں اس شخص کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا جس سے اللہ اور اس کا رسول محبت کرتے ہیں، اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتے ہیں، وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کرتے ہیں، اس سے بھی بڑی بات. صحابہ کہتے ہیں ہمیں پوری رات نیند نہیں آئی کہ وہ خوش نصیب کون ہے، تو نبی علیہ السلام نے خیبر کے موقع پر صبح کے وقت پوچھا، علی ابن ابی طالب کو بلاؤ، ان کو اشعب چشم تھا. نبی علیہ السلام نے اپنا مبارک لعاب ان کی آنکھوں میں لگایا، شفا ہوئی، اپنے مبارک ہاتھوں سے زرہ باندھ کے روانہ کیا. کئی ہفتوں سے جو خیبر کی فتح نہیں ہو رہی تھی، اللہ تعالیٰ نے مولا علی کے ہاتھوں مسلمانوں کو فتح دی، اور مرہب کا بھی قتل ہوا. صحیح مسلم میں ڈیٹیل حدیث آتی ہے کہ مرہب کو قتل کیا، اور وہ بہت بڑا جنگجو تھا، اس کے مقابلے پہ کوئی نہیں آتا تھا. پھر غزوہ خندق کے موقع پہ بھی آپ کو پتہ ہے، یعنی پوری زندگی ان کی بچپنے سے لے کے شہادت تک اسلام کے لیے قربانیاں ہی قربانیاں ہیں، نہ ختم ہونے والا ٹاپک ہے. تو اللہ تعالیٰ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، اور انہوں نے اسلام کی خاطر جو کچھ کنٹریبیوٹ کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بہتر نعم البدل ان کو عطا فرمائے، یقیناً ملنے والا ہے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. جامعہ ترمذی میں حدیث ہے، حسن و حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، اور سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے، حسن و حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، و ابوہما خیرہما، اور ان کے والد ان سے بھی بہتر ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے فضائل عطا فرمائے ہیں. تو یہ تین ایونٹس چونکہ اوپر تلے آ رہے تھے، میں نے اس لیے ان کا ذکر ضروری سمجھا. باقی رمضان کے آخری عشرے کے اندر ایک درس تو ہمارا انشاءاللہ آئے گا، آج 20 ہے تو 27 والا آئے گا. صدقہ فطر کا بھی ایک معاملہ ہے، وہ میں انشاءاللہ اگلی دفعہ ذکر کروں گا. ویسے یوٹیوب کے اوپر میرے کلپ صدقہ فطر کے حوالے سے پڑا ہوا ہے، وہ بالکل عید کے قریب دیا جائے تو وہ افضل ہے. پہلے دینا صرف جواز کی حد تک ہے، بہتر یہ ہے کہ چاند نظر آنے کے بعد عید کا جو ہے وہ ادا کیا جائے. صدقہ فطر 2.5 کلو گندم ہر شخص کی طرف سے ادا کی جائے گی، صحیح بخاری میں آتا ہے، چاہے کوئی بچہ ہے، بوڑھا ہے، جوان ہے، چاہے اس دن بھی کوئی بچہ پیدا ہوا ہے، اس کی طرف سے بھی ادا کیا جائے گا. اس کے اگینسٹ اللہ تعالیٰ جو روزوں کے اندر کمزوری ہیں ان کی کمپنسیشن فرماتا ہے. تو یہ چند ایک ضروری گزارشات تھیں ان تمام چیزوں سے ریلیٹڈ. باقی آپ ہمارے فیس بک یوٹیوب پہ جائیں، آپ کو عید کی نماز کا طریقہ، صدقہ فطر، یہ تمام چیزیں انشاءاللہ مل جائیں گی. اب اللہ کا نام لے کے 1-to-1 کوسچن آنسر سیشن کا آغاز کرتے ہیں. آج بھی انشاءاللہ ہمارے بلال بھائی انشاءاللہ مجھ سے سوال کریں گے. انشاءاللہ تعالی اللہ کا نام لے کے شروع کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. علی بھائی، مجلس نمبر 65 میں پہلا سوال بہت ہی امپورٹنٹ ہے، شرک سے متعلق ہے. اہل تشیع کے پلیٹ فارم سے بعض مبلغین کی جانب سے جو سر عام شرک پھیلایا جا رہا ہے، اور معاذ اللہ مولا علی علیہ السلام کے علی خالق، علی رازق اور علی جل جلالہ جیسے کفریات بکے جا رہے ہیں، آخر ان کا ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیں، یہ بہت بڑا ظلم ہے، اور یہ اس وقت تقریباً اپنی ایکسٹریم کو پہنچ چکا ہے، خصوصاً ہمارے سب کانٹیننٹ کے اندر. اور اس طرح کے جب بھی کوئی معاملات ہوتے ہیں تو اس میں اولین ذمہ دار ظاہر ہے علماء سو ہوتے ہیں، علماء حق کی نہیں میں بات کرتا. اہل تشیعوں کے ہاں بھی جو علماء سو ہیں، جن کی اکثریت ذاکرین کے اندر پائی جاتی ہے،
वो बेसिकली मुजरिम है इस सारे मामले में, कि जिन्होंने अब यानी एक तरफ मकतब अहले बैत की बात हो रही है और कई एक चीज़ें जो अहले सुन्नत के हाँ उस तरीके से लोगों को क्लियर नहीं है लेकिन शिया के हाँ उनको क्लियर है, जैसे गदीर खून की हदीस है, मन कुंतु मौलाहू फहादा अलीयुन मौलाहू। उस हदीस में नबी अलैहिस्सलाम ने दो भारी चीज़ें जो छोड़ी थी सही मुस्लिम में, ऊपर तले चार हदीस हैं इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 6225 से लेके 6228 तक, आपने मक्के से मदीने आते हुए खुम नामी गांव में खुतबा दिया और फरमाया ऐ लोगो आगाह हो जाओ, मैं भी एक इंसान हूँ, करीब है कि अल्लाह का कासिद यानी मौत का फरिश्ता मेरे पास आए और मैं उसकी दावत कबूल कर लूँ। मैं अपने बात तुम में दो भारी चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, उनमें से पहली चीज़ अल्लाह की किताब है, इसमें हदायत है, इसमें नूर है, तुम अल्लाह की किताब को पकड़ो, अपना ताल्लुक इस किताब के साथ मजबूत करो, अल्लाह की किताब अल्लाह की रस्सी है, जो इसे पकड़ेगा हदायत पे होगा, जो छोड़ देगा गुमराह हो जाएगा। और दूसरी भारी चीज़ मेरे अहले बैत हैं, मैं अपने अहले बैत के मामले में तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूँ, मैं अपने अहले बैत के मामले में तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूँ, मैं अपने अहले बैत के मामले में तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूँ। उम्मत ने बिल्कुल उलट काम किया, ना कुरान को पकड़ा ना अहले बैत को छोड़ा, यानी कुरान को पकड़ने का हुक्म था कुरान को छोड़ दिया, और अहले बैत के साथ हुस्ने सलूक का हुक्म था अहले बैत को छोड़ा नहीं, सबको ही कत्ल कर दिया, उम्मत बिल्कुल उलट चली। अब यहाँ पे गदीर खुम पे मेरे कई एक क्लिप यूट्यूब पे लाखों लोग देख चुके हैं, मैं आज उस हदीस को बयान करना मकसद नहीं था बल्कि उस हदीस की कोरोलरी के तौर पर मैं तौहीद की बात करूँगा कि अहले तशय्यो के हाँ बड़े दावेदार हैं वो कि हम मकतबे अहले बैत को फॉलो करने वाले लोग हैं, तो गदीर खुम पे तो नबी अलैहिस्सलाम ने कुरान को पकड़ने का अहले बैत के साथ उसने सलूक का हुक्म दिया था। ये जो कुछ अहले तशय्यो के मेंबरों से शिर्क बयान हो रहा है गाली रावदियों के, ये क्या तालीमात थी अहले बैत की? आप दुआए कुमैल बड़ी अहले तशय्यो के हाँ यानी एक रिनाउंड है, वो पढ़ के देखें, इस तरह की कोई दुआ तौहीद से भरी हुई आपको अहले सुन्नत की किताबों में नहीं मिलेगी। नहजुल बलागा में मौला अली रदियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम के खुतबात कुरान के हवाले से और तौहीद के हवाले से पढ़ के देखें, कमाल के खुतबात हैं, उनमें तो शिर्क करीब फटक ही नहीं सकता। फिर उसूलुल काफ़ी जो हदीस की बुनियादी किताब है अहले तशय्यो के हाँ, जिस तरह हमारे यहाँ सही बुखारी और सही मुस्लिम है, उसमें अगर आप शुरू में चैप्टर पढ़ें किताबुल कुफ्र वल ईमान, सर इतनी गाढ़ी तौहीद है और इतनी नंगी तलवार है उसमें तौहीद की कि उस तरह की आपको सख्त अहदीस बुखारी मुस्लिम में नहीं तौहीद के हवाले से मिलेंगी। और सबसे बढ़ के कुरान जो गदीर खुम पे छोड़ा, कुरान की तौहीद जो है तो बिल्कुल नंगी तलवार है। लेकिन जब जाहिल उलमाए सू जाहिल जाकिरीन मेंबरों पर बैठे और उम्मत को लोरियां सुनाना शुरू कर दें तो वो फिर गुलूव करेंगे, और उसका रिजल्ट इस वक्त ये है कि पहले ये फितना सब कॉन्टिनेंट में इस तरह नहीं था, ईरान में तो अल्लाह का फजल है कि इस तरह के मामलात नहीं है, शाम में नुसैरिया एक फिरका है अहले तशय्यो का जो मौला अली को खुदा मानते हैं, नऊज़ु बिल्लाह उलूहियत क्लेम करते हैं, अहले तशय्यो के उलमा ने उनकी बाकायदा तकफीर की है, ईरान के जो इस वक्त भी जो उनके सुप्रीम लीडर भी हैं और आयतुल्ला हैं खामनाई साहब, क्लियर कट वो तकफीर करते हैं इनकी जो मौला अली के बारे में उलूहियत क्लेम करें रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम। अब उन्हीं के मामलात यहाँ पे भी चलने शुरू हो गए, यहाँ पे मिंबरों से वो मौला अली जल्ला जलालहू नाऊज़ु बिल्लाह, बल्कि वो मौला हुसैन जल्ला जलालहू, और वो कहते हैं अहले बैत जो कायनात का निज़ाम नाऊज़ु बिल्लाह अहले बैत चला रहे हैं, ओ भाई ये कायनात अल्लाह ने बनाई है, ये कायनात का निज़ाम भी अल्लाह चला रहा है, मौला अली को भी अल्लाह ने बनाया है और मौला अली को अल्लाह ने मौत दे दी, अब वो क़यामत तक जन्नतों में ज़िंदा है, दुनिया से उनकी मौत हो चुकी, कोई दुनिया का निज़ाम नहीं चला रहे मौला अली, और क़यामत वाले दिन मौला अली ने इनको पकड़ के ना तो दोज़ख में धक्का देना है जिन्होंने मौला अली के नाम के ऊपर ही शिर्क शुरू किया है। लेकिन अब इनकी ज़ुबानों को कौन लगाम दे? अब कुछ अरसे से अहले तशय्यो की मीटिंग्स होना शुरू हुई हैं, उनके जो बड़े बड़े उलमा हैं ना उन्होंने बकायदा कॉन्फ्रेंसिस कॉल की हैं, बकायदा रिटन फॉर्म में उन्होंने
کفر کے فتوے نکالے ہیں ان جو نصیریہ ٹائپ کے جو اہل تشیعوں میں غالی رافضی موجود ہیں کہ بھئی یہ اسلام سے خارج ہیں، اگر یہ علی کو خالق، علی کو مالک اور علی کو رازق ماننا شروع کر دیں گے تو یہ تو مولا علی کی سکھائی ہوئی توحید کے ہی منافی ہے۔ لیکن اب وہاں پہ کیا ہے، وہ کہتے ہیں جی، زاکرین کا وہی موقف ہے، وہ کہتے ہیں جی کہ یہ جو علماء دین بیان کر رہے ہیں نا یہ تو کتابوں میں ہے، ہم جو دین لے کے چل رہے ہیں وہ سینہ بسینہ ٹرانسفر ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، وہی بیماری جو اہل سنت کے ہاں بھی پائی جاتی ہے، جب آپ کسی کو قرآن و سنت سے دلیل پیش کرتے ہیں تو جو غالی صوفی ہیں وہ کہتے ہیں یار دین سارا کتابوں میں تو نہیں، بلکہ آپ تو غالی علماء نے بھی کہنا شروع کر دیا ہے، حدیث میں آیا ہے، حدیث میں آیا ہے۔ کہتا ہے نا وہ ایک مولانا نقلیں میری اتارتا نا، تو وہ یہ بتانا چاہ رہا ہوتا ہے حدیث تو تمہاری ہے، ہمارا کیا حدیث سے لینا دینا۔ کہتا ہے علماء سے پوچھ پوچھ کے ان کے سینوں سے معاملات چل رہے ہوتے ہیں۔ تو جس طرح اہل سنت کے ہاں غالی صوفی پائے جاتے ہیں جو کہتے ہیں دین سینہ بسینہ ٹرانسفر ہوا ہے، اہل تشیع کے ہاں غالی زاکرین پائے جاتے ہیں جن کا یہ موقف ہے، اور بدقسمتی سے اکثر ممبر انہی کے ہاتھ میں ہیں۔ اب کچھ علماء کو ہوش آئی، میرے پاس تو اہل تشیع کے علماء آتے رہتے ہیں اور ہم سے تو خیر گلے مل کے سنی بھی روتے ہیں کہ جی کیا کریں سنیوں کا، اور شیعہ بھی ہم سے ہی گلے آ کے ملتے ہیں کہ جی کیا کریں ان کا، یعنی جو لوگ درد رکھنے والے لوگ ہیں صحیح. وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ان معاملات میں خرابی ہو رہی ہے۔ پچھلے دنوں باقاعدہ کلپ آیا ہے سید جواد نقوی صاحب کا، بہت سٹرکٹ وہ کلپ تھا، انہوں نے کہا کہ یہ آپ حسین کے ماننے والے ہو، حسین نے یزید کے خلاف قیام کیا تھا نا، تم نے اگر قیام کرنا ہے نا تو ان غالی رافضیوں کے خلاف قیام کرو جو مولا علی کے نام کے اوپر شرک پھیلا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہر کہتے ہیں ابھی آگے بتاتے ہو فلاں نے یہ کہہ دیا فلاں نے، تم وہاں کیوں نہیں کھڑے ہو کے قیام کرتے ہو ان کے خلاف، حسین کا نام بھی لیتے اور حسین کے نام پہ ایک بندہ شرک پھیلا رہا ہے، حسین نے جان اس لیے دی تھی کہ ان کے نام کے اوپر لوگ شرک پھیلائیں؟ جس طرح جیزس کرائسٹ عیسیٰ ابن مریم جو امام الموحدین تھے ان کے نام کے اوپر پونے دو ارب عیسائیوں نے شرک پھیلایا ہوا ہے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کی یہ تو تعلیمات نہیں تھی۔ اب اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں حضرت عیسیٰ کے ساتھ نسبت مضبوط کرنا چاہتا ہوں تو اس شرک سے تو چھٹکارا حاصل کرے جو ان کے نام کے اوپر کھڑا کیا گیا۔ تو ان کو بھی چاہیے، تو ان میں جو سمجھدار علماء ہیں وہ پبلکلی آ کے لیڈ کریں اور لوگوں کو بتائیں۔ اور اس حوالے سے سید جواد نقوی صاحب حفظہ اللہ تعالی، میں ان کی بڑی قدر کرتا ہوں، انہوں نے بڑا دلیرانہ کام کیا ہے۔ پچھلے دنوں ہم نے ان کے مدرسے کا وزٹ بھی کیا تھا، وہ بھی میری ویڈیو اسٹڈی ہوئی ہیں، ان کا باقاعدہ ویڈیو کلپ آیا ہے۔ اور اسی طریقے سے ثاقب اکبر صاحب کا بھی ویڈیو کلپ ایک آ چکا ہے، حیدر بھائی کا بھی ایک کلپ آیا جس میں انہوں نے بڑا سٹرکٹلی اس حوالے سے کہا یہ قرآن کی بھی تحریف کر رہے ہیں اور توحید کا جنازہ نکال رہے ہیں۔ یعنی یہ عجیب و غریب معاملات ہیں کہ آپ نے چلیں علم لگائے تھے ایک نشانی کے طور پہ، اب ان جھنڈوں کے آگے آپ نے لا کے جناب کھانا رکھنا شروع کر دیا ہے، تابوتوں کے آگے لا کے کھانا رکھنا شروع کر دیا ہے، جس طرح کے ہندو قبروں کے سامنے لا کے کھانا رکھتے ہیں اور ہمارے اہل سنت کے ہاں لوگ مزارات کے آگے لا کے وہ سارا کھانا رکھ رہے ہوتے ہیں، اور پھر یہاں پہ اکتفا نہیں ہے بلکہ علم کو، تابوتوں کو سجدے کرنے شروع کر دیے۔ تو یہ سجدہ کسی کے ہاں بھی جائز نہیں ہے، نہ سجدہ تعظیمی، اور سجدہ عبادت تو ہے ہی کفر ہے، اگر کوئی تعظیم کے لیے بھی کرتا ہے وہ بھی حرام ہے۔ اگلی شریعتوں میں اجازت تھی، اس شریعت میں تو حرام ہو چکا ہے، اہل سنت اہل تشیع کا اجماع ہے، میں اس کے دلائل میں نہیں پڑھنا چاہتا۔ یعنی ایک جو چیز ایگریڈ اپان، جو چیز اجماع سے ثابت ہو، اس کے لیے دلیل دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس وقت ان علماء کی ذمہ داری ہے کہ فرنٹ سے لیڈ کریں، اور جو لوگ اہل تشیع میں فرنٹ سے لیڈ کر رہے ہیں میں ان کو یعنی دل سے قدر کرتا ہوں، اور بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ اہل سنت میں بھی اتنا جگرا ہونا چاہیے کہ وہ بھی اپنے اس طرح کے غالی صوفیوں کے خلاف مقدمات کریں۔ ویسے تو ہمارے اہل سنت کے ہاں بریلوی مکتبہ فکر کے جو علماء ہیں وہ مخالفت تو کرتے ہیں قبر پرستی کی، لیکن جب ان کو کہیں کہ ان قبر پرستوں کو روکیں قبر پہ سجدے کرنے سے تو اس کے لیے وہ تیار نہیں ہوتے۔ تو اگر آپ کے مسئلے کی بدنامی ہو رہی ہے ان کی وجہ سے تو ان کو روکیں، لیکن اہل تشیع اس میں ایک سٹیپ آگے ہیں، وہ ان تمام علماء کے خلاف باقاعدہ کورٹ میں مقدمے کرتے ہیں، ان کو جیلوں میں ڈلوایا ہوا ہے جنہوں نے یہ نعرے لگوائے ہیں علی رازق، علی خالق، نعوذ باللہ۔ اہل تشیع نے باقاعدہ ان کے خلاف مقدمے کیے ہیں کورٹ میں جا کے، اور ان کو جیلوں میں ڈلوایا کہ ان کی وجہ سے ہمارے مسئلے کی بدنامی ہو رہی ہے، یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے۔ تو یہ بڑے جرت والا کام ہے، اہل سنت میں بھی لوگوں کو سامنے آنا چاہیے۔
اگر ہم سامنے آئیں گے تو ہمیں تو آپ ویسے ہی ہم آپ کو برے لگیں گے کہ آپ تو مطلب ہمیں غلط سمجھتے ہیں. آپ خود جن چیزوں کو غلط سمجھتے ہیں ان کے لیے تو آپ سامنے آئے نا. ہم تو نہ شیعہ کے اوپر مقدمہ کریں گے نہ سنیوں کے اوپر, ہم تو اپنا مقدمہ عوام کی عدالت میں پیش کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ نہ میں وہابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی. نہ ہم سو کارڈ کو علمی بات کریں اسے وہابی کہتے ہیں, نہ ہم وہابی ہیں, نہ ہم بابوں کا دفاع کرنے والے بابی ہیں. ہم علمی کتابی مسلم ہیں. ہم عوام الناس کی عدالت میں اپنا مقدمہ پیش کرتے ہیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے, اس کو روکا جائے, اور اسٹرکٹلی اس کے لیے علماء کی ذمہ داری کے سامنے آئیں اور ایسے لوگوں کو ممبروں سے الگ کریں, ان کا حکا پانی بند کریں. اور میں اہل تشیع کی عوام سے بھی کہوں گا کہ اپنے ممبروں کے اوپر ایسے لوگوں کو جگہ نہ دیں جو اس قسم کی خرافات پھیلا رہے ہیں. اور وہ ائمہ اہل بیت جو توحید کے امام تھے, جنہوں نے توحید کے لیے کے دفاع کے لیے اپنی جانیں دی ہیں, انہی اماموں کے نام کے اوپر آپ شرک کھڑا کرنا شروع کر دیں. جس طرح کہ عیسیٰ علیہ السلام جو کہ توحید کے امام تھے, ان کے نام پر کرسچینٹی نے جو ہے وہ عیسائیت کی بگڑی ہوئی شکل عوام الناس کے سامنے لے آئے. باقی ان ہستیوں سے ہمیں ظاہر ہے کوئی نہیں, ان ہستیوں کی محبت تو ہمارے ایمان کا حصہ ہے اہل بیت کی, لیکن محبت میں یہ غلوف نہ ہو کہ ان کو خدا کے درجے پہ فائز کر دیا جائے. ہم دنیا میں ہر ہستی سے محبت کس کی وجہ سے کرتے ہیں؟ اللہ کی وجہ سے. جامع ترمذی میں حدیث ہے, اللہ سے محبت کرو کہ اس نے تمہیں نعمتوں سے نوازا ہے, اور مجھ سے محبت کرو کیونکہ میں اللہ کا رسول ہوں, اور میرے اہل بیت سے محبت کرو کیونکہ ان کی نسبت میرے ساتھ ہے. تو یہ ساری نسبتیں الٹیمیٹلی ہم ان نسبتوں کو ان کی جو عقیدتوں اور محبتوں کا دم بھرتے ہیں کس بنیاد پہ؟ اللہ کی وجہ سے. اگر اللہ ہی نکل گیا تو کسی شخص کو رسول اللہ کی محبت, اہل بیت کی محبت, صحابہ کی محبت, بزرگوں کی محبت کیا کام دے سکتی ہے؟ ناٹ ایٹ آل. شرک از دا موسٹ سینسیٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ. اللہ کے حضور شرک ایسا معاملہ ہے, ایسا حساس معاملہ کوئی نہیں ہے. کیٹاگوریکلی قرآن حکیم میں دو دفعہ مینشن ہوا ہے, سورۃ النساء نمبر 48 اور 116 میں, ان اللہ لا یغفر و یشرک بہ و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ اس گناہ کو تو کبھی معاف نہیں کرے گا کہ کوئی شخص قیامت والے دن شرک کے ساتھ اللہ کے سامنے پیش ہوا. اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں جس کے لیے چاہے گا معاف کر دے گا, شرک نہیں معاف کرے گا, نہ چاہے گا کہ شرک معاف کرے. یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. جو شرک میں پڑا وہ گمراہی میں دور جا کے گر پڑا. اور پھر عیسیٰ علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ صفائی پیش کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم. بے شک وہ کافر ہیں, کٹر کافر, کھلے کافر ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم ہی اللہ ہیں. وقال المسیح, جبکہ مسیح تو کہا کرتے تھے, یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل, اے یعقوب کی اولاد علیہ السلام, اعبدوا اللہ ربی وربکم, عبادت کرو اس رب کی جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. بے شک جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اس کا ٹھکانہ ہے جہنم, وہاں اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. تو عیسیٰ علیہ السلام خود اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ کی صفائی دے رہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام تو توحید کی تھا. یہ حضرت عیسیٰ کا خطبہ ہے, انہ من یشرک باللہ. اور بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو ایک مقبول دعا دی تھی جو اس نے اس دنیا میں ہی کر لی. میں نے اپنی دعا چھپا کے رکھ لی ہے قیامت کے دن کے لیے. میں اس دعا کی برکت سے اپنے امتیوں کی شفاعت کروں گا, اور میری شفاعت سے میرے ہر امتی کو نفع پہنچے گا, سوائے اس شخص کے کہ جس نے اللہ کے ساتھ کسی قسم کا شرک کیا ہوا. شرک از دا موسٹ سینسیٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ. شرک اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا. اور شرک کی بنیادی تعریف کیا ہے؟ شرک کسے کہتے ہیں؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے اللہ, عبادت بھی صرف تیری کریں گے, دعا بھی صرف تجھی سے مانگیں گے, اور کسی کو دعا کے لیے نہیں پکاریں گے. ظاہر اس باب میں تو آپ جو مرضی کریں, کسی کو پانی پلا دیں, کسی کا وزن اٹھوا دیں, وہ تو ٹھیک ہے, وہ تو قرآن میں حکم ہے. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو, اور برائیوں میں ایک دوسرے سے الگ رہو. لیکن جو
غائب میں مدد کے لیے پکارنا ہے، دعا کرنا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے. حتیٰ کہ اس کا کلائمیکس وہ سورہ نمل کی آیت ہے، اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَا، بھلا بتاؤ تو کون ہے جو اضطراب میں گھرے ہوئے شخص کی دعا کو سنتا ہے، وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اور اس سے برائی کو دور کر دیتا ہے، وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور زمین پہ تمہیں اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے، تم مر جاتے ہو، تمہاری اولاد، وہ مر جائے گی اس کی اولاد. یہ کون بسار ہے؟ اِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے؟ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ، بہت کم لوگ ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ بھلا بتاؤ کون ہے جو دعا سنے اور تکلیف دور کر دے، کیا اللہ کے ساتھ اور الہ بھی ہے جو یہ کام کر سکے؟ یعنی جس سے آپ نے مدد مانگی کہ وہ میری تکلیف دور کرے دعا کے طور پہ، ظاہری اس باب تو قرآن میں حکم ہے دعا کے طور پہ. ایک تو ہے میں کہتا ہوں نہیں مجھے پانی پلا دیں، ٹھیک ہے، لیکن آپ بغداد میں دفن ہیں اور میں یہاں سے بیٹھ کے کہتا ہوں مجھے پانی پلا دیں، یہ شرک ہے. یہ جھگڑا ہی نہیں ہے کہ مولا علی علیہ السلام کو اختیار ہے یا نہیں. مولا علی کو اللہ نے اختیار بھی دیا ہو تب بھی مولا علی کو آپ پکار نہیں سکتے مدد کے لیے، کیونکہ مولا علی بھی اللہ کو پکارتے تھے اور مولا علی کا ماننے والا بھی. مولا علی کا صحیح شیعہ کون ہوگا؟ جو اللہ کو پکارے، ایاک نعبد وایاک نستعین. تو یہ بہت سینسٹیو معاملہ ہے. مولا علی کے نام کے اوپر اس طریقے سے جو یہ شرک کھڑا کر رہے ہیں، اور اہل بیت کے نام کے اوپر، یہ مکتبہ اہل بیت کی بھی بدنامی کر رہے ہیں، اور اس میں سب سے پہلے تو شیعہ کو سامنے آ کے ان کی مخالفت کرنی چاہیے. یہ دیر آئے درست آئے، بہرحال پہلے تو ایک ٹکٹ میں دو دو مزے کرتے رہے نا. جیسے مزارات پہ جو کچھ شرک ہو رہا ہے نا، علماء مخالفت تو کرتے ہیں اسی مکتبہ فکر کے، لیکن ساتھ مزے بھی لے رہے ہوتے ہیں کہ چلو یار ہمارے ٹھیک ہے آباد تو ہے نا. یہی شیعہ کے علماء نے مجرمانہ غفلت کی. وہ مانتے تو تھے کہ یہ شرک کر رہے ہیں ذاکرین، لیکن وہ ایک ٹکٹ میں دو مزے کرتے ہیں، ان کا چلو ہماری پبلک تو جڑی ہوئی ہے نا. لیکن اب ان کو اندازہ ہوا کہ نہیں یار یہ کام ٹپ گیا، یہ تو معاملہ ہمارے ہاتھ سے نکل گیا. اب ان کو ہوش آئی ہے تو جگہ جگہ کانفرنسز ہو رہی ہیں. جواد نقوی صاحب کا بھی کلپ آ گیا ہے، ثاقب اکبر صاحب کا بھی کلپ آ گیا ہے، حیدر نقوی صاحب کا بھی کلپ آ گیا ہے، باقی علماء کا بھی، اور بڑے غصے سے بھرے ہوئے ہیں وہ، کیونکہ ان کو اندازہ ہو گیا کہ یہ معاملات ہم سے بگڑ گئے. آپ یوٹیوب کے اوپر جا کے دیکھیں نصیریہ کے بارے میں ان کے کلپ. اور پھر بلکہ جواد نقوی صاحب نے تو بڑی بولڈ بات کی، انہوں نے کہا یہی باتیں ہیں جس کی وجہ سے پھر لوگ شیعہ کافر کے نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں، یہ تم لوگوں نے یہ کفر کر کے ان کو مجبور کیا. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک. ویسے جو شیعہ کافر کے نعرے لگا رہے ہیں نا، میں تو ان کے حق میں نہیں ہوں، کیونکہ ان کے اپنے بزرگوں نے بھی یہی کام ڈالے ہوئے ہیں، ان کو تو حق ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا، تو وہ ایک معاملہ علیحدہ ہے. وہ آپ میرا یوٹیوب پہ کلپ دیکھ لیں، شیعہ کا کلمہ کا ثبوت. تو میں نے بتایا کہ شیعہ تو پھر بھی علی ولی اللہ کہتے ہیں نا، علی نبی اللہ نہیں کہتے ہیں. اور دوسرے فرقے جو ان کے خلاف کھڑے ہیں، انہوں نے ان کے مولویوں نے تو اپنے ناموں کے کلمے پڑھوائے ہوئے ہیں نبی کے نام کے ساتھ. تو علی ولی اللہ اگر کوئی کہتا ہے تو علی ولی اللہ سے ہمیں کوئی چڑ نہیں ہے، کلمے کے ساتھ ایڈ نہ کریں. علی بھی ولی اللہ ہیں، ابو بکر بھی ولی اللہ ہیں، عمر بھی ولی اللہ ہیں، عثمان بھی ولی اللہ ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین. ہاں علی کو کوئی نبی مان لے یا علی کو کوئی رب مان لے تو وہ پکا کافر ہے. تو وہ والے معاملات ایک الگ سے. اور یہاں پہ اہل سنت کی بھی ذمہ داری ہے کہ ان کے اندر جو غالی صوفی ہیں اور وہ اس قسم کے نعرے لگوا رہے ہیں، اور وہ ذکر خفی کی بنیاد کے اوپر وہ جس طریقے سے یعنی حلولیت کا اور وحدت الوجود کی ایک بگڑی ہوئی شکل مانتے ہوئے عجیب و غریب قسم کے یعنی، اور یہاں پہ بھی ایک اس طرح کا ایک طبقہ تھا، میں آن ایئر ان کا نام نہیں لیتا کیونکہ وہ پھر ایک بڑا کنٹروورشل ایشو بن جائے گا. برل اوور آل بریلوی علماء نے خود یعنی اس ایک خاص طبقے کو اپنے مکتبہ فکر سے فتوے لگا کے باہر نکال دیا، کفر کے فتوے ان کے اوپر لگائے، اسی وجہ سے کہ وہ اس طرح کا شرک یعنی ننگا شرک کرنا شروع ہو گئے تھے. لیکن شرک چاہے ننگا ہو یا چھپا ہوا ہو، دونوں ہی شرک منع ہے. عبادت کی ہر شکل اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے منع ہے، اور اس کی اعلیٰ ترین شکل وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، یہ تو خاص اللہ کے ساتھ ہے، اس لیے اللہ نے اسے اسپیشلی ذکر کیا ہے کہ عبادت بھی اللہ کی اور دعا بھی اللہ سے. حالانکہ دعا خود سے عبادت تھی، الگ سے ذکر کی ضرورت ہی نہیں، لیکن اللہ کو پتا تھا زیادہ شرک اسی میں ہونا ہے. اس امت میں شرک فی صفات والا جو معاملہ ہے نا، اس میں بڑا شرک یہی والا ہوا ہے. فی ذات تو بہت کم شرک ہے، یعنی ہمارے ہاں یہ چند غالی نصیریہ ہیں، کچھ غالی صوفی ہیں جو ذات میں شرک کریں،
ورنہ اوورال سب اللہ کو ایک ہی مانتے ہیں. صفات میں جو شرک آیا نا, غیر اللہ کو استعانت کے لیے استغاثے کرنا, یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے. اور میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, آپ اگر پازیٹیولی دعوت پیش کریں تو بڑے افیکٹ اس کے نکلتے ہیں. یہ کوئی 2010 یا 11 کی بات ہے, میں اسلام آباد میں I-10 میں ایک اہل تشیع بھائی تھے, انہوں نے مجھے یعنی افطار کے اوپر بلایا. رمضان کا ہی مہینہ تھا, کچھ 7-8 ان کے بھائی بیٹھے ہوئے تھے, وہ خود بھی بہت بڑے عالم دین ہیں, میں نام نہیں لیتا پھر وہ ایک پرسنل بات ہو جائے گی. تو وہاں پہ بیٹھے ہوئے نا یہی استعانت کا مسئلہ چھڑ گیا. میں نے کہا یا علی مدد نہ کہیں, آپ ویسے مولا علی سے محبت کا اظہار کریں لیکن مدد کے لیے نہ پکاریں. تو وہ کہنے لگے نہیں, ہم تو ان کو وسیلہ اور توسل سمجھتے ہیں, اللہ ہی کو پکارتے ہیں ہم, لیکن یا علی مدد کا مطلب آپ کو سمجھ نہیں آیا. میں نے کہا یار مجھے اردو نہیں آتی ہے, مجھے عربی نہیں آتی ہے. وہ کہتے ہیں یا علی مدد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اے اللہ ہماری مدد کر علی کے وسیلے سے. میں نے کہا یہ تو نہیں ہے, اس کے لیے تو یہی جملہ بولا جائے گا جو آپ بول رہے ہیں. آپ تو ڈائریکٹ یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں, یا اہل سنت کے ہاں لوگ یا شیخ عبد القادر جیلانی المدد کہہ رہے ہوتے ہیں, تو یہ تو منع ہے. پھر وہ خیر خود تھوڑا کھل کے سامنے ہے. وہ کہنے لگے دیکھیں نہیں قرآن میں بھی تو آیا نا, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, صبر اور نماز کے ذریعے مدد چاہو. میں نے کہا آگے بھی پڑھو نا, ان اللہ مع الصابرین. تو میں نے کہا اس کا مطلب کیا ہے؟ کہتے ہیں دیکھیں نہیں صبر اور نماز بھی تو غیر اللہ ہے. تو میں نے کہا اگر صبر و نماز غیر اللہ اور اس کی مدد مانگی جا رہی ہے تو پھر آپ صبح و شام کہتے ہیں المدد یا نماز, المدد یا صبر, میری مدد فرمائیے. کہتا ہے نہیں. تو میں نے کہا کیا مطلب ہوا اس کا پھر؟ کہتا ہے اس کا مطلب ہے آپ نماز پڑھو تو اللہ کی مدد آ جائے گی. میں نے کہا ہاں یہی مطلب ہے نا, تو مولا علی کی سنت پہ چلو, مولا علی کے طریقے کے اوپر چلو تو اللہ کی مدد آ جائے گی. مولا علی کو تو نہ پکارو. کوئی کہتا ہے المدد یا نماز, المدد یا صبر. اچھا پھر کہتے ہیں جی ہاں یہ تو بات سمجھ آ گئی, بتائیں ممانعت کہاں ہے. پھر میں نے سورہ نمل کی وہ آیت پڑھی, امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض الہ مع اللہ قلیلا ما تذکرون. میں نے کہا اس آیت میں واضح آیا ہے کہ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو دعا کے لیے پکارنا سمجھتا ہے نا, وہ اسے خدا بنائے ہوئے ہے, معبود بنائے ہوئے ہے. کیونکہ اللہ تو کہہ رہا ہے کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے جسے دعا مانگو. میں نے کہا یہ واضح ثبوت ہے کہ یہ شرک ہے. اچھا وہ آئے مائے شائیں کرنا شروع ہو گئے, لیکن وہاں جتنے 7-8 شیعہ بھائی باقی بیٹھے تھے نا, میں نے قرآن بھی انہیں کا منگوایا. میں نے کہا جی مجھے بتائیں. انہوں نے کہا نہیں جی انجینئر صاحب آپ کی بات بالکل صحیح ہے, جو دلائل ہیں نا وہ یہی قرآن کی آیت تو یہی بتاتی ہے. تو الحمدللہ کئی لوگ دعوت قبول کر لیتے ہیں. اگر کوئی ہٹ دھرمی پہ اتر آئے تو اس کا تو کوئی علاج نہیں, ہم تو صرف بات پہنچا سکتے ہیں. باقی میں نے محنت کر کے ایک لیکچر بھی ریکارڈ کروا دیا ہے, مسئلہ نمبر 3 دعا صرف اللہ ہی سے, میری زندگی کے بہترین لیکچرز میں سے ہے. وہ ہزاروں لوگوں کی عقیدہ توحید کی اصلاح کا سبب بنا ہے, جس میں میں نے اپنا یہ ریسرچ پیپر نمبر 3 دعا صرف اللہ ہی سے, اس کو میں نے باقاعدہ اس میں پڑھایا ہے پورے ریسرچ پیپر کو. 8 پیجز پہ سارے شیطانی وسوسے جو عقیدہ استعانت کے حوالے سے یہ پیش کرتے ہیں میں نے سب کے سب کور کیے ہیں. پچھلے دنوں میرا ایک کلپ اپلوڈ ہوا ہے یا رسول اللہ ہی انظر حالنا پہ صحیح عقیدہ, وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. دعا صرف اللہ ہی سے مسئلہ نمبر 3 دیکھیں, اور اسی کی ایکسٹینشن ہے مسئلہ نمبر 43 وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل. تو انشاءاللہ تعالی عقیدہ توحید کے حوالے سے آپ کی اصلاح ہو جائے گی انشاءاللہ. یہ بھی شرک خفی کے اوپر تھوڑا سا بتاؤ. شرک خفی جو ہے نا وہ تو ہے ریاکاری, اس کے اوپر تو ہم پچھلی دفعہ بول چکے ہیں باقاعدہ. رونا نہ آئے تو رونے جیسی شکل بنانا, تو اس میں میں نے بتایا تھا نا کہ یہ شکلیں ہی بنا کے تہنوں کہانیاں کرائیاں نے ہوں تک انہوں نے, تو یہ صرف رونے والی شکلیں نہیں بنائی ہوئی ہیں, باقی بھی ساری شکلیں ہی ہیں. کیونکہ ان کو ایک کلیہ بتا دیا گیا ہے کہ رونا نہ آئے تو رونے جیسی شکل بنا لیں. اس وقت ٹی وی اینکرز رمضان نشریات کے اوپر اور کئی مولوی جو دعائیں کروا رہے ہیں اور جس طریقے سے انہوں نے ایکٹنگ اڈاپٹ کی ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے. تو شرک خفی جو ہے نا وہ ہے ریاکاری. جو مسند احمد میں حدیث ہے, جس نے دکھلاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا, جس نے دکھلاوے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا, جس نے دکھلاوے کے لیے صدقہ کیا اس نے شرک کیا. تو شرک خفی جو ہے اس کا معاملہ ڈفرینٹ ہے, اس کے اوپر تو لوگ اتنا زور بھی نہیں دیتے اس لیے کہ وہ آلریڈی لوگوں کو پتہ ہی ہوتا ہے اور انہوں نے چھوڑنا بھی کوئی نہیں ہوتا. لیکن یہ یاد رکھیے گا یہ جو ہمیشہ کے لیے دوزخ اور ناکامیاں ہیں یہ شرک خفی کے لیے نہیں ہیں, وہ شرک جلی کے لیے. جو شرک جلی میں نے ڈسکس کیا, شرک خفی قابل معافی ہے,
شرک جلی جو ہے وہ ناقابل معافی. جزاکم اللہ خیر. البھی نیکسٹ کوشچن ہے, مولانا طارق جمیل صاحب کی بک گلدستہ اہل بیت کے حوالے سے آپ نے بھی ایک خواب ذکر کیا تھا کہ نبی علیہ السلام نے اس کتاب کو پسند فرمایا ہے, اس واقعے سے بریلوی حضرات علم غیب اور حاضر و ناظر ثابت کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ وہابی مولوی طارق جمیل کے منہ سے ہمارا دعویٰ درست ثابت ہو گیا ہے, مہربانی فرما کر اس مسئلے میں انصاف پر مبنی رہنمائی فرمائیں. جی, انصاف کا آغاز تو ہم اس سے کرتے ہیں کہ نہ میں وہابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی. تو وہ وابی مولوی ہوں گے نا جی, ہم تو وابی نہیں ہیں, نہ ہم بابی ہیں, نہ بابوں کا دفاع کرنے والے بابی ہیں ہم, نہ آپ کے ساتھ ہیں نہ وابیوں کے ساتھ ہیں. باقی رہ گیا مولانا طارق جمیل حفظہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ, تو میں نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ میں نے کوئی خواب دیکھا ہے, میں نے یہ کہا تھا کہ انہوں نے بتایا ہے کہ اس طرح کوئی بھائی تھے کسی فورن ملک میں, غالباً انگلینڈ کے اندر, انہوں نے خواب دیکھی کہ نبی علیہ السلام کی زیارت ہوئی اور نبی علیہ السلام نے اس کتاب کو پسند فرمایا. تو یہ جو لوگ مجھے اس حوالے سے یہ ٹانٹ کر رہے ہیں, مجھے پھکی دینے کی کوشش کر رہے ہیں, تو میں ان کی پھکی لیتا ہوں اور ساتھ اس پھکی میں مزید چیزیں ایڈ کر کے ان کو واپس کرتا ہوں کہ اگر اس سے یہ چیز ثابت ہو رہی ہے کہ نبی علیہ السلام کو آج بھی جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے ان حالات کی 100% خبر ہے اور آپ اسے حاضر و ناظر یا علم غیب ثابت کر رہے ہیں, تو اس سے یہ بھی ثابت ہو رہا ہے کہ جس کو آپ وابی مولوی کہہ رہے ہیں مولانا طارق جمیل صاحب کو, وہ نبی علیہ السلام کے پسندیدہ ہیں. ہائے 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 ہائے, یہ بھی ثابت ہو رہی ہے نا, تو پوری گل منو نا. تو آپ کو اگر یہ چھیڑیں تو آپ ان کو کہہ کہ ٹھیک ہے ہم چھیڑنے کے لیے تیار ہیں. تو اس سے یہ بھی پتہ چل گیا کہ طارق جمیل صاحب اور ان کا مکتبہ فکر اور ان کی جماعت جن کو آپ نجدی, گستاخ رسول اور خارجی اتنی گالیاں نکالتے تھے, وہ تو نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں مقبول ہیں اگر ان کی کتاب مقبول ہے. تو جب آپ یہ بات کریں گے نا, وہ کہیں گے خواب ہی جھوٹا ہے, تو خواب کو ہی جھوٹا کہہ دیں گے تو بس رہی ختم. دیکھا کس طرح مسئلے حل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو خوابوں کی دنیا کے اوپر ان چیزوں کا دار و مدار نہیں ہوتا. خوابوں کا ان کا حال یہ ہے کہ یہ اپنے فرقے کے اپنے مولویوں کے خواب تو مانتے ہیں, دوسروں کے ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں. اور ہم جب قرآن و سنت سے دلائل سامنے رکھ رہے ہوتے ہیں, یہ خوابوں کی دوست لگا رہے ہوتے ہیں ہمیں, یا کوئی کسی صوفی بزرگ کا شعر پڑھ دیتے ہیں, بیسیکلی یہ اناؤنسمنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے پلے یا خواب ہیں یا اس طرح کے اشعار موجود ہیں. تو میں نے ان کو بھی پھکی دی ہے کہ اگر پھر آپ نے خواب ہی ماننے ہیں نا, پھر آپ ہمارے خواب بھی مانو, لیکن ہم یہ حرکت نہیں کریں گے کہ اپنے خواب آپ کو بیان کرنا شروع کر دیں. لیکن ہم ان کے خواب تو آپ کو بیان کر سکتے ہیں جن پہ آپ کا اور ہمارا دونوں کا عقیدہ ہے, جن شخصیات کے اوپر. تو حصول برکت کے لیے عرض کر دیں, امام دارقطنی المتوفا 385 ہجری, چوتھی صدی ہجری میں اہل سنت کے بہت بڑے امام ہیں. سنن دارقطنی ان کی حدیث کی کتاب بھی ہے. صحیح, بریلویوں نے شبیر بدر کا ترجمہ اردو میں سنن دارقطنی کا آ چکا ہے. اس میں آپ نماز والے چیپٹر میں چلے جائیں, امام دارقطنی کا استاد امام دارقطنی کو حدیث بیان کرتا ہے کہ نبی علیہ السلام رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کیا کرتے تھے. اور یہ حدیث لکھوانے کے بعد امام دارقطنی کا استاد کہتا ہے کہ میں خود بھی پہلے کوفیوں کے مذہب پہ تھا, یعنی میں رفع الیدین نہیں کرتا تھا. ایک رات مجھے خواب میں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا, اور میں نے دیکھا کہ آپ علیہ السلام رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کر رہے ہیں. تو پھر میں نے رفع الیدین شروع کر دیا. یہ کس کا خواب ہے؟ امام دارقطنی کے استاد کا. اور امام دارقطنی کہتے ہیں کہ جب میرا استاد مجھے یہ رفع الیدین کی حدیث لکھایا کرتا تھا نا, تو نبی علیہ السلام کو جو انہوں نے خواب میں دیکھا وہ والا خواب بھی مجھے ساتھ لکھوایا کرتا تھا. تو سر پھر بریلویوں سے گزارش ہے, دیوبندیوں سے بھی, کہ یہ کسی اہل حدیث کا خواب نہیں ہے, کسی اہل تشیع کا خواب نہیں ہے, آپ کے اور ہمارے مشترکہ امام امام دارقطنی کے استاد کا خواب ہے. اور جو حدیث کی کتاب میں ہے, آپ کے خواب تو بابوں کی کتابوں میں ہوتے ہیں, ہم وہ خواب بیان کر رہے ہیں جو اماموں کی کتابوں میں ہیں. تو آپ رفع الیدین شروع کر دیں,
چلے ہمیں تو کہہ دیں گے نہیں خواب ہی جھوٹا ہے یا جھوٹ بیان کر رہا ہے، تو خواب پہ دین کی بنیاد رکھے نا. نبی علیہ السلام اگر کسی کو خواب میں آ کے کوئی منسوخ شدہ طریقہ تو نہیں بتائیں گے، یا نعوذ باللہ منافقین بت رکھ کے آتے تھے وہ والا طریقہ تو نہیں بتائیں گے جو انہوں نے کہانی آپ کو کرائی ہوئی ہے، یا مکھیاں مارنے کا طریقہ تو نہیں بتائیں گے، یا گھوڑوں کی دموں والا طریقہ تو نہیں بتائیں گے جو جو انہوں نے کہانیاں کرائی ہوئی ہیں. وہی طریقہ بتائیں گے نا جو ان کا طریقہ ہے، اور وہ ایسے شخص کو آ رہے ہیں جو خود نہیں کرتا اور اس نے خواب دیکھ کے کرنا شروع کر دیا. سر آپ بھی شروع کر دیں اور ایک بار جھوم کے کہہ دیں نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی. نبی الاسلام کو خواب میں دیکھنا برحق ہے، لیکن خواب اللہ تعالیٰ کا ایک خاص ڈپارٹمنٹ ہے. خواب میں دیکھنے کا قطن یہ مطلب نہیں ہے کہ نبی علیہ السلام خود بھی وہ سارے معاملات جان رہے ہیں. نبی علیہ السلام کی تمثیل دکھائی جاتی ہے. مثلاً اگر آپ مجھے کتنے لوگ مطلب ای میلز کرتے ہیں، یلی بھائی رات کو خواب میں دیکھا ہمارے گھر آئے میں، مجھے تو نہیں پتا ٹھیک ہے. یا آپ مجھے خواب میں دیکھ لیں تو آپ مجھے صبح آ کے پوچھیں کہ ہاں جی رات ہی آئے سو، مجھے پتہ بھی نہیں ہوئے گا، کیونکہ یہ ڈپارٹمنٹ الگ ہے. یہ اللہ تعالیٰ تمثیل دکھاتا ہے. نبی علیہ السلام کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر خواب میں دکھائے جاتے ہیں تو وہ بشارت کے لیے، کیونکہ بخاری مسلم میں حدیث ہے میری وفات کے بعد غیب کی خبریں ختم، صرف مبشرات خوشخبریاں باقی ہیں. صحابہ نے پوچھا مبشرات کیا ہے، فرمایا کہ خواب ہے جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ غیب کی خبریں دے گا. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے جس نے خواب میں مجھے دیکھا اس نے مجھے کو دیکھا، میری شکل میں شیطان نہیں آ سکتا، یعنی جو حضور کی اپنی شکل ہے نا اس طرح کی شکل وہ شیطان نہیں بنا سکتا. کسی اور شکل میں آ کے کہہ سکتا ہے جھوٹ بول کے، وہ تو غلام قادیانی دجال نے یعنی خواب کے بغیر ذلِ محمد ہونے کا دعویٰ کر دیا نعوذ باللہ. اور ایک اور حدیث ہے بخاری مسلم میں کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھے کو دیکھا، میری شکل میں شیطان نہیں آ سکتا، اور جس نے مجھے خواب میں دیکھا ان قریب مجھے بیداری میں بھی دیکھ لے گا. یعنی ظاہر ہے کہ یا تو اہل ایمان کو مرتے ہی اپنے نبی کی زیارت ہو جائے گی جنت میں ٹھیک ہے، یا قیامت والے دن تو زیارت ہوگی ہوگی. اور اگر وہ نبی علیہ السلام کی مبارک زندگی میں نے کسی نے خواب دیکھا ہے تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اسے صحابیت کے شرف تک نواز دے. یہ تینوں شروحات محدثین نے کی ہے اس حدیث کی کہ اگر نبی علیہ السلام کی زندگی میں کوئی خواب میں آپ کو دیکھتا ہے تو ان قریب وہ نبی علیہ السلام کی زیارت کر کے صحابیت کا شرف حاصل کر لے گا. اگر آپ کی وفات کے بعد دیکھتا ہے تو یہ نہیں ہے کہ آپ علیہ السلام دنیا میں آئیں گے، یہ نہیں ہے مطلب کسی نے لیا، وہ ان قریب بیداری میں. ان قریب سے مراد کیا، قیامت کے دن یا مرتے ہی اسے زیارت نصیب ہو جائے گی. اسی لیے آپ دیکھیں حضرت بلال حبشی کے بارے میں بھی آتا ہے صحیح سند کے ساتھ، حضرت ابو درداء کے بارے میں بھی آتا ہے حدیث کی کتابوں میں کہ ان کی جب موت کا وقت قریب آیا تو ان کی بیوی ساتھ تھی، وہ کہنے لگی ہائے غم کی بات، تو انہوں نے کہا نہیں خوشی کی بات، میں ان قریب رسول اللہ سے ملاقات کروں گا ٹھیک ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کئی صحابہ ہیں جو فوت ہونے لگے ہیں تو تابعین نے کہا کہ آپ نے رسول اللہ کو ہمارا سلام کہنا ہے، یہ صحیح سند کے ساتھ ہے، مشکات میں ایسی حدیثیں موجود ہیں. تو نبی علیہ السلام کے ساتھ ان قریب ملاقات ہو ہی جانی ان شاء اللہ تعالیٰ. پھر جو بخاری مسلم میں حدیث ہے سیدہ فاطمہ کے کان میں حضور نے ایک بات کہی تو وہ رو پڑی، اور پھر ایک بات کہی تو ہنس پڑی. سیدہ عائشہ کہتی ہیں میں پوری زندگی پوچھ نہیں سکی، مجھے پتا تھا بتائیں گی نہیں، نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد میں نے کہا اب تو مجھے، میں اس حق کے سبب کہ جو میں تمہاری ماں ہوں میں تمہیں اس حق کا واسطہ دیتی ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ اللہ کے نبی نے تم سے کیا کہا تھا. تو پھر انہوں نے بتایا کہ پہلی دفعہ آپ نے فرمایا تھا کہ ان قریب میں دنیا سے جانے والا ہوں، کیونکہ ہر سال جبرائیل علیہ السلام ایک دفعہ دورہ قرآن میرے ساتھ کرتے تھے، اس دفعہ دو دفعہ کیا ہے، مجھے لگتا ہے کہ اب میں اگلے سال زندہ نہیں رہوں گا. تو میں رو پڑی، پھر ساتھ ہی آپ علیہ السلام فرمایا کہ میرے مرنے کے بعد میرے گھر والوں میں سب سے پہلے تم مجھے آ کے ملو گی، اور کیا تم اس پہ خوش نہیں ہو کہ تم جنتی عورتوں کی سردار ہو؟ تو اس پہ میں ہنس پڑی. تو نبی علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں کہ میرے مرنے کے بعد سب سے پہلے مجھے آ کے ملو گی میرے گھر والوں میں سے، تو قیامت میں نہیں سر، مرتے ہی وہ نبی علیہ السلام کو ملاقات ہو گئی جنتوں میں اللہ کی. تو اس کا یہ بھی ہے. تو ہم نبی علیہ السلام کی زیارت کے قائل ہیں، لیکن یہ یاد رکھیے گا یعنی ہر کوئی بندہ جو حضور علیہ السلام کی زیارت کر رہا ہے ضروری نہیں آپ علیہ السلام کو دیکھ رہا ہے. شمائل ترمذی کے اندر ڈیٹیل حدیث ہے کہ عبداللہ ابن عباس کو جب کوئی آ کے بتاتا تھا نا
کہ نبی علیہ السلام کو میں نے خواب میں دیکھا ہے، وہ پوچھتے تھے کس شکل میں دیکھا ہے، پھر وہ تصدیق کرتے تھے کہ ہاں یہ شکل اگر دیکھی ہے تو نبی علیہ السلام ہے. جس میں لمبی حدیث میں نے داڑھی والے لیکچر میں بیان کی ہے کہ نبی علیہ السلام کی داڑھی نہر تک تھی، وہ ایک تابعی نے خواب دیکھا تھا. میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں، خواب میں دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کلپ آپ ضرور دیکھیں. اس میں میں نے حدیث کی کتابوں سے کئی ایک مثالیں پیش کی ہیں جس میں میں نے ثابت کیا کہ اہل حدیث کا یہ موقف غلط ہے کہ صرف صحابہ ہی حضور کی زیارت کر سکتے ہیں. قیامت تک کسی بھی مسلمان کو اللہ تعالیٰ جب چاہے نبی علیہ السلام کی زیارت کروا سکتا ہے، جس طرح میں نے یہ بتایا اور یہ محدثین نے حدیث کی کتابوں میں بیان کیا، حتیٰ کہ سنن ابی داؤد میں ایک حدیث ہے کہ جس نے ایک دفعہ صبح کے وقت پڑھ لیا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو اللہ تعالیٰ کی حفاظت کے قلعے میں رہے گا. یہ ہم نے صبح شام کے اذکار میں حدیث ڈالی بھی ہوئی ہے، شام کو پڑھ لے تو صبح تک اللہ کی حفاظت کے قلعے میں رہے گا. تو ایک تبا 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 تابعی ہیں، وہ کہتے ہیں جب میرے تک یہ حدیث پہنچی نا تو میں بڑا حیران ہوا کہ صرف اتنا سا کلمہ پڑھنے سے اتنی فضیلت ہے، ایکسٹراآرڈنری فضیلت. تو کہتے ہیں ایک رات میں نے نبی علیہ السلام کی زیارت کی، اور امام داؤد نے یہ خواب اس حدیث کے ساتھ لکھا ہے. تو میں نے کہا یا رسول اللہ یہ آپ کی حدیث ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. تو آپ علیہ السلام نے باقاعدہ ایک ایک راوی کا نام لے کے کہا کہ اس نے بھی سچ کہا، اس نے بھی سچ کہا، اس نے بھی سچ کہا، یہ میری حدیث ہے. تو یہ تو ابو داؤد کے اندر ہے. پھر صحیح مسلم کے اندر شروع میں مقدمے والے چیپٹر کے اندر ابان بن ابی عیاش کے بارے میں آتا ہے، تو یہ کذاب ہے نا جس نے وہ واقعہ بھی گھڑا ہے کہ سیدنا عمر نے فاطمہ کو شہید کیا سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالی عنہ، جھوٹا واقعہ. یہ ابان بن ابی عیاش شیعہ کے ہاں بھی کذاب راوی ہے، اہل سنت کے ہاں بھی. ابان بن ابی عیاش سے ایک تبع تابعی کہتا ہے میں نے ابان بن ابی عیاش سے 1000 حدیثیں لکھی، صحیح مسلم کے الفاظ ہیں. تو ایک رات میں نے حضور کی خواب میں زیارت کی، میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے کچھ حدیثیں آپ کی سنی ہیں، میں آپ سے کنفرم کرنا چاہتا ہوں یہ آپ کی حدیثیں ہیں. کہتے ہیں میں حضور کے آگے حدیثیں پڑھتا رہا پڑھتا رہا، صرف آپ نے 5 یا 6 حدیثوں کے بارے میں کہا یہ میری ہیں، باقی آپ نے فرمایا یہ میں نے نہیں فرمایا. 1000 حدیثاں فارغ. اے کہتے ہیں نا حدیث تو حدیث ہوتی ہے چاہے ضعیف ہو یا صحیح ہو، ڈگری تو ڈگری ہوتی ہے چاہے اصلی ہو جعلی ہو. نبی علیہ السلام نے 1000 میں سے صرف 5 حدیثوں کو کہا یہ میری حدیثیں ہیں باقی فراڈ ہے. تو سر یہ اسی لیے تو محدثین نے محنت کر کے صحیح حدیثوں کو الگ سے کیا ہے کہ جعلی حدیثیں منسوب کی گئی. مسلم شریف کی پہلی حدیث ہی مولا علی سے ہے اور بخاری میں بھی ہے، جس نے میری طرف جھوٹی حدیث منسوب کی وہ اپنا مقام دوزخ میں دیکھ لے. اور ایک اور حدیث مولا علی کی ہے صحیح مسلم میں زکوٰۃ والے چیپٹر میں، مولا علی کہتے ہیں کہ مجھے اللہ تعالیٰ آسمان سے زمین پہ گرا دے تو میں یہ تکلیف تو برداشت کر لوں گا، لیکن یہ تکلیف برداشت نہیں کروں گا کہ میں رسول اللہ کے بارے میں کوئی ایسی بات کروں جو میں نے آپ سے خود نہ سنی ہو. کیونکہ نبی علیہ السلام فرمایا تھا جس نے میری طرف کوئی حدیث منسوب کی ایسی جو میں نے نہیں فرمائی وہ اپنا مقام دوزخ میں دیکھ لے. یہ بیان کرنے کے بعد پھر مولا علی نے فرمایا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میری امت میں اس طرح خوارج پیدا ہوں گے اور امت کے بہترین لوگ ہوں گے جو خوارج کے خلاف قتال کریں گے. تو اپنی فوج کا موریل بلند کرنے کے لیے جنگ نہروان میں مولا علی نے یہ ان کو حدیث سنائی کہ میں نے خود حضور سے سنا ہے کہ مخلوق کے بہترین لوگ ہوں گے جو خوارج کو قتل کریں گے. لیکن اس سے پہلے انہوں نے جملہ بولا کہ میں آسمان سے زمین پہ گر پڑوں یہ تکلیف میں برداشت کر لوں گا، لیکن حضور پہ حدیث باندھنا یہ میں برداشت نہیں کروں گا، اس کا عذاب بہت بڑا ہے. سر آسمان سے کوئی زمین پہ گرے تو دنیا میں ایک دفعہ ہی مرے گا نا، اور جو دوزخ میں عذاب میں جلے گا وہاں تو قرآن میں آتا ہے نہ زندوں میں ہوگا نہ مردوں میں ہوگا، یہ تو حقیقت ہے. تو اس لیے نبی علیہ السلام کا معاملہ بہت کرٹیکل ہے. باقی یہ اکثر خواب تو جو ہے نا جی وہ جعلی ہوتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں صبح و شام لوگ وظیفے کر رہے ہوتے ہیں، تصور لا رہے ہوتے ہیں، کچھ نہ کچھ خواب ملتی جلتی آ جاتی ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے خواب یا تو اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں یا شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ابن سیرین کا قول ہے، اور بعض محدثین کہتے ہیں کہ یہ نبی علیہ السلام کا ہی قول ہے جو ابن سیرین نے نقل کیا ہے، کہ بعض خواب نفسانی خواہشات کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں جو انسان سوچتا ہے. آپ نے کئی بار دیکھتے آپ کی کئی ان فیلڈ ڈیزائرز جو ہیں وہ خواب میں پوری ہو جاتی ہیں. ہر بندے کی خواہش ہے اڑنے کی، آپ میں سے کئی لوگ خواب میں اڑے ہوں گے کئی بار،
پھر کئی ایک آپ دن میں خواہشات کر رہے ہوتے ہیں دل میں کہ یہ ہو جائے, تو وہی کچھ خواب میں آ جاتا ہے. یہ جو لوگ کہتے ہیں گندے گندے خواب آتے ہیں, وہ گندی گندی فلمیں دیکھتے ہیں, گندے گندے ذہن سے سوچتے ہیں, گندے گندے لوگوں میں بیٹھتے ہیں, وہی خواب آ رہے ہوتے ہیں ان کو. تو اسی طریقے سے جو ہر وقت خواب میں دیدار مصطفیٰ, یا رسول اللہ مجھے زیارت کروا دیں, وہ یہی کرتے رہتے ہیں, تو کچھ نہ کچھ تو دماغ میں بن کے آ ہی جاتا ہے نا. الا یہ کہ جو صحیح ہو. مجھے ایک تبلیغی جماعت کے بھائی ملے, 2008 کی بات ہے, 8 سے 11 سال پہلے. کہنے لگے جی مجھے تو جوانی میں ایک خواب آیا تھا, میں نے پوری زندگی پھر جماعت کو دے دی. میں نے کہا جی جماعت سے ہم بھی بڑی محبت کرتے ہیں لیکن خوابوں کی بنیاد پہ نہیں. میں نے کہا جی آپ نے کیا خواب دیکھی؟ کہنے لگے جی میں نے خواب میں دیکھا نبی علیہ السلام تشریف لائے ہیں میرے خواب میں, سفید داڑھی, سفید پگڑی, روشن چہرہ. تو آپ علیہ السلام نے میری رہنمائی فرما دی. کہیں وہ جماعت میں نکلے ہوئے تھے تو ان کا میں نے اس سے یہی سمجھا کہ میں اس جماعت میں ہی وقت گزاروں. میں نے کہا جی انا للہ و انا الیہ راجعون. بوڑھے ویلے تو دکھتے ہوئے گا میری گال سن کے, بوڑھے ہو چکے ہیں. میں نے کہا آپ نے نبی علیہ السلام کو نہیں دیکھا؟ کہتے ہیں کیوں, وہ تو حدیث ہے بخاری مسلم کی, جس نے مجھے خواب میں دیکھا. اور میں نے کہا نبی علیہ السلام فرمایا جس نے مجھے میری شکل میں دیکھا. تو نبی علیہ السلام کی شکل مبارک یہ نہیں تھی. بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے کہ نبی علیہ السلام کی وفات تک داڑھی مکمل طور پہ کالی تھی, صرف چند بال کنپٹی کے اوپر, اور وہ بھی بال بھی رپورٹ ہوئے ہیں کتنے, 20 بال, جس میں سے 14 جو ہیں وہ سر کے بال تھے اور 6 یہاں کے. 20 سے زیادہ تو میرے سفید ہیں سر کے, اور وہ بھی بال. صحابہ کہتے ہیں جب آپ نے تیل لگایا ہوتا تھا تو وہ بھی نظر نہیں آتے. یار یہاں پہ اگر 3 بال سفید ہوں, یہاں پہ 3, اور پوری داڑھی ہو کالی, اور 63 سال کی عمر. اصل میں کالی داڑھی خوبصورتی کی علامت ہے, اس لیے تو آپ دیکھیں نا کہ لوگ داڑھی کو کالا کرتے ہیں. نبی علیہ السلام کو اللہ نے چونکہ خوبصورت بنایا ہے, تو آپ اپنی وفات تک آپ کی داڑھی کالی رہی ہے, اور سر کے بھی صرف 14 بال سفید ہوئے ہیں, وہ بھی اصول برکت کے لیے ہوئے ہیں. 14 بال سفید ہوں تو کالے ہی تھے, 14 کدھر نظر آتے ہیں. 63 سال کی عمر میں قمری اعتبار سے, اور ہمارے عیسوی اعتبار سے 61 ایئرز آلموسٹ. 61 سال کی عمر میں داڑھی بھی کالی, سر کے بال بھی کالے, اور آپ کہہ رہے ہیں جی چٹی داڑھی, چٹی سلفاں, چٹی پگڑی, چٹے کپڑے. تو نبی علیہ السلام, میں کہتا ہوں جی آپ نے کسی شخص کو سفید داڑھی میں نہ دیکھا ہو اور اس کو ہمیشہ کالی داڑھی میں دیکھا ہو, وہ بھی اچانک اگر آپ کے سامنے سفید داڑھی میں آ جائے تو آپ اس کو بھی نہیں پہچان سکیں گے. بالکل صحیح. تو نبی علیہ السلام کو کیسے آپ پہچانیں گے؟ صحابہ کرام پہچانتے اسی لیے تھے, وہ اسی حالت میں نظر آتے تھے ان کو, ٹھیک ہے, جس طرح کی آپ علیہ السلام کی داڑھی تھی. تو یہ نفسانی خواہشات کو بھی بعض اوقات لوگ خوابوں کا نام دے دیتے ہیں. خواب کو پرکھنا ہوگا کہ وہ نفس کی طرف سے ہے, شیطان کی طرف سے ہے, یا اللہ کی طرف سے ہے. نبی علیہ السلام کی جب اپنی شکل مبارک ہوگی یقیناً وہ ہوگا, ورنہ ان کا حال یہ ہے کہ بریلویوں کے خواب دیوبندی نہیں مانتے, دیوبندیوں کے خواب بریلوی نہیں مانتے. بلکہ بریلویوں نے لکھا ہے جی ہم خواب کہاں سے مانیں. وہ اسماعیل امبیٹھوی دیوبندی نے لکھا ہے کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ نبی علیہ السلام جو ہے پل اسراء سے گزر رہے ہیں, تو گرنے لگے تو میں نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا. نعوذ باللہ. ہاں تو یہ لوگ, یہ باپا جانی کے مریدین بیان کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں میں روزہ شریف پہ حاضر تھا, تو جب میں نے سلام عرض کیا تو اندر جالی شریف سے جواب آ گیا. یعنی یہ جواب نہ سیدہ فاطمہ کو آیا کبھی, نہ مولا علی کو آیا, نہ سیدہ عائشہ کو آیا, نہ کبھی ابو بکر عمر کو آیا, باپا جانی کے مریدوں کو آ گیا. وہ کہتے ہیں جی میں حیران ہو گیا کدھر سے آواز آ رہی ہے, تو غور سے سنا تو جالی شریف سے آ رہی تھی. حالانکہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جالی شریف کے پیچھے کوئی نبی علیہ السلام کی قبر تو نہیں ہے, پیچھے دیوار, وہ تو بہت دور ہے قبر, دیوار ہے. ادھر کوئی بندہ قبر کے باہر بھی کھڑا ہو کے بولے تو تب بھی جالی سے باہر آواز نہ آئے. اچھا وہ کہتے ہیں جی وہ آواز آئی تو کہ میرے لیاس قادری کو میرا سلام کہنا. کہتے ہیں میں گھر آیا میں بھول گیا. سر یہ واقعہ آپ کے ساتھ ہو جائے اور آپ بھول جاؤ, آپ عاشق رسول بھی ہو, چلو کوئی نجدی ہو تو بھول ہی جائے, کوئی مدنی تو نہیں بھولے گا نا. بالکل صحیح. کہتے ہیں میں گھر آیا بھول گیا. ایک دن کیا ہوا کہ میں نے وہ, کہتے ہیں میں نے ٹی وی چینل لگایا ہوا تو وہ اذان کے دوران نہ روزہ شریف کی جالی انہوں نے دکھائی, کوئی ریکارڈنگ اذان کی چل رہی تھی,
उस दौरान रोज़ा शरीफ की जाली दिखाई तो कहते हैं टीवी में से आवाज़ आ गई, तूने अभी तक सलाम नहीं पहुँचाया। और सर ये लिखा हुआ है बकायदा उन्होंने, जैसे तबलीगी जमात की वो कारगुजारी होती है ना सुनाते हैं आके, इस तरह दावत इस्लामी वालों ने इसके अगेंस्ट एक टर्म डिवाइस की हुई है, दावत इस्लामी की बहारें, वो कारगुजारी को ये कहते हैं। और ये रिटर्न में कहते हैं फिर मैं पहुंचा तो मैंने जाके वहां पे, और मैं आपको बताऊं इन ख्वाबों का तो मुझे नहीं पता, पुराने जितने ख्वाब थे ना उनसे तो ये लोग रुजू कर चुके हैं। पुरानी फिजाने सुन्नत के स्टार्ट में ख्वाब लिखा है कि नबी इस्लाम की ज्यारत हुई मुल्तान में, एक इस्लामी भाई का अल्फिया बयान है कि इलियास कादरी को मेरा सलाम कहना और उनसे कहना कि आके वो मुल्तान में इज्तमा करें, एक नबीना इस्लामी भाई का बयान है। सर वो बाद में जब तहकीक की, इज्तमा तो खैर हो गया कई सालों बाद, उस नबीना ने कहा कि भाई इलियास कादरी साहब हमें अपनी यानी मुल्तान के लिए इज्तमा के लिए वो टाइम नहीं देते थे, तो मैंने खुद से ख्वाब घड़ के बयान कर दिया था, ख्वाब देखे ही कोई नहीं था, उस पर पूरा इज्तमा भी हो गया और इज्तमा में भी यकीन अनाउंसमेंट ही होगी कि अल्लाह के नबी ने करवाया, कितने लोग वहाँ पर रोए होंगे। मैं खुद यानी कई रायवेंड वालों को मिलूँ, वो कहते हैं कि नबी इस्लाम सहाबा समेत रायवेंड इज्तमा में आते हैं, मैं रायवेंड इज्तमा में भी जाता रहा हूँ, उससे पहले दावत इस्लामी के इज्तमा में जाता रहा हूँ, वहाँ भी हम सुनते रहे। सर हमें तो बड़े इज्तमा में बशारतें मिली हुई हैं, आप लोग पता नहीं क्यों हमें गालियाँ निकालते हैं, हम तो कई बार बख्शे गए इज्तमात में। ज़ाहिर है जब जन्नत की बशारतें मिली हुई हैं तो मैं बख्शिया ही होया ना, रायवेंड भी मिली हुई है तो मुल्तान इज्तमा भी मिली हुई है, फिर भी कहते हैं गुमराह है, गुमराह कितों, असं तो बख्श थोड़े इज्तमा तो अभी जन्नत टिकट लैके आए हो, तो अगर मेरा टिकट जाली है तो फिर थोड़े टिकट के होए, ठीक है ना। तो ये इस तरह के ना यानी वो ख्वाब बयान करते हैं। सही बुखारी में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया सबसे बड़ा झूठा वो है जो झूठा ख्वाब बयान करता है हालांकि अल्लाह ने उसको नहीं दिखाया होता। और सर झूठे का मतलब आप फिर समझ लें, लानत अल्लाही अलल काज़िबीन, झूठों पे अल्लाह की लानत। और अल्लाह की लानत का मतलब क्या है? अल्लाह की रहमत से दूर। अल्लाह की रहमत से दूर का मतलब क्या है? अल्लाह के अजाब का मुस्तहिक। बड़े कबीरा गुनाहों में से एक झूठ बोलना है, और ये लोग झूठे ख्वाब, वो भी नबी इस्लाम के, और नबी इस्लाम पे आप झूठा ख्वाब बयान करेंगे फिर आप पे वो वाली हदीस भी लगेगी बुखारी और मुस्लिम की, जिसने मेरी तरफ झूठी हदीस मंसूब की। हदीस का मतलब सिर्फ नबी इस्लाम का फरमान नहीं, उनकी तरफ जो बात मंसूब की, वो अपना मकाम दोजख में देख ले। तो अब वो उस सवाल की तरफ मैं एंड पे वापस आऊँ, गुलदस्ता अहले बैत के वाले से तारा जमीर साहब के किसी चाहने वाले ने अगर ख्वाब देखा है, हम ना ऐसे ख्वाबों की तस्दीक करते हैं ना इनकी तकजीब करते हैं, मामला अल्लाह के सपुर्द करते हैं, इनसे आप बाकी वाले अकीदे ना निकालने शुरू कर दिया करें, वो बिल्कुल गलत है। आप मेरा ख्वाबों के ऊपर अलहदा से 6B मसला भी देख लें, ये एक अल्लाह ताला का डिपार्टमेंट अलहदा है जिसमें अल्लाह ताला तमसील के साथ चीज़ें दिखाता है। जैसा कि मुसनद अहमद में आया कि नबी इस्लाम की वफ़ात के 50 साल बाद अब्बास, सैयदना इब्ने अब्बास कहते हैं मैंने ख्वाब में देखा कि नबी इस्लाम की दाढ़ी मुबारक और सर मुबारक के बाल बिखरे हुए हैं, परांगदा हालत है, हाथ में खून की एक शीशी है और आप बड़े गमजदा हैं। मैंने कहा मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, आपको किसने गमनाक कर दिया? तो उन्होंने कहा कि मैं सुबह से करबला में हुसैन और उसके साथियों का खून जमा कर रहा हूँ, ये मेरे हुसैन और उसके साथियों का खून है। तो इब्ने अब्बास कहते हैं मैं कांप के उठा, मैंने वो दिन और तारीख याद रखी, 10 मुहर्रम 61 हिजरी। तो कई दिनों के बाद, बल्कि कई हफ्तों के बाद खबर आई तो पता चला उसी दिन हज़रत हुसैन इब्ने अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम को उनके साथियों के समेत मज़लूमाना शहीद किया गया फरात के किनारे। अल्लाह की लानत हो उन लोगों पर जिन्होंने हुसैन इब्ने अली को कत्ल किया, उन पर अल्लाह की लानत, अल्लाह के फरिश्तों की लानत, तमाम लानत करने वालों की लानत हो। तो इब्ने अब्बास कहते हैं कि मुझे नबी इस्लाम, अब इस हदीस से बाद लोग कहते हैं नबी इस्लाम करबला में थे, नहीं वो तमसील है कि नबी इस्लाम को तमसील के तौर पे उम्मत तक एक मैसेज पहुंचाया गया कि गमे हुसैन ख़त्म नहीं है, सोगे हुसैन नहीं है, गमे हुसैन तो जारी है। इस पे मेरे क्लिप है आप देख लें। तो इस पे तो कई एक बातें की जा सकती हैं। तो ये इब्ने अब्बास का भी ख्वाब है जो इस बात का सबूत है कि नबी इस्लाम की वफात के 50 साल बाद उन्होंने नबी इस्लाम को ख्वाब में देखा है सहाबी ने, बिल्कुल सही। तो ये पॉसिबल है और उसमें गैबी खबर भी आई है। हाजरो नाजर और इल्मे गैब इससे साबित नहीं होता, ये महकमे इलाका है। हम ये मानते हैं कि अल्लाह ताला अपने नबी को जितनी गैब की खबरें चाहता है अता फरमा देता है, इसमें तो कोई नहीं है, कोई दूसरी राय नहीं।
باقی نبی علیہ السلام ہر وقت ہر جگہ موجود، نعوذ باللہ، آپ کو ہر چیز کا علم ہر جگہ کا، ایسا نہیں ہے۔ یہ عقیدہ وہی مانے جو ہے۔ حاضر و ناظر پہ میرا مسئلہ نمبر 7 دیکھ لیں، علم غیب پہ 6A اور 6B مسئلہ دیکھ لیں، اور یہ تو ڈیڑھ ڈیڑھ دو دو گھنٹے کے ہیں، چونکہ سارے وسوسے میں نے کور کیے ہیں۔ پچھلے دنوں میرا ایک چھوٹا سا کلپ ریکارڈ ہوا ہے، یا رسول اللہ انظر حالنا، سر وہ ایک کلپ 17-18 منٹ کا سارے عقیدوں کو کور کرتا ہے۔ وہ آپ یوٹیوب پہ جا کے لکھیں یا رسول اللہ انظر حالنا پہ عقیدہ انجینئر محمد علی مرزا، تو رومن میں جا کے لکھیں تو انشاءاللہ وہ کلپ کھل جائے گا۔ ابھی عصر کی اذان شروع ہوا چاہتی ہے، تو باقی انشاءاللہ اذان عصر کے وقفے کے بعد بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الی یوم الدین۔ آج 26 مئی 2019 کو سنڈے کے دن علمی و تحقیقی مجلس نمبر 65 میں اذان عصر کے وقفے کے بعد بقیہ کے سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ جی بلال بھائی۔ جی علی بھائی، اگلا کوسچن بڑا دلچسپ ہے، آپ انگریزوں کی اتنی تعریف کیوں کرتے ہیں جبکہ ہم نے ساری زندگی انہی کے ملکوں میں گزاری ہے؟ ٹھیک، وہاں اولڈ ایج ہوم ہے، نشہ عام ہے، بے حیائی کا طوفان ہے، ہم جنس پرستی ہے، خودکشی کا رجحان ہے، جرائم کی بھرمار ہے، پلیز ان پلیز انگریزوں کی تعریف سے توبہ کریں۔ ٹھیک ہے جی، پہلے تو آپ نے یہ توبہ کر لی ہے جو آپ نے زندگی وہاں گزار دی ہے؟ تو ہم تو وہاں گئے بھی نہیں، دیکھ لیں، ہمارے پاس تو آپشن بھی بہت تھے جانے کے، ہم پھر بھی نہیں گئے، بلکہ ہمیں تو لوگ مفت کے ٹور لگوانے کے لیے بھی تیار ہیں، ہم تب بھی نہیں جاتے۔ ٹھیک ہے، تو آپ تو اپنے پیسے خرچ کے گئے ہیں اور کہہ رہے ہیں پوری زندگی وہاں گزاری ہے، تو آپ نے کیا توبہ کر لی؟ مجھے تو توبہ اس بات پہ کروائیں جب جتنے گناہ آپ نے گنوائے ہیں میں ان گناہوں کی بنیاد کے اوپر ان کی تعریف کر رہا ہوں۔ ان چیزوں کو تو چاہے وہاں پہ ہوں چاہے یہاں پہ ہوں، سب سے زیادہ میں کنڈیم کرتا ہوں۔ ہم غوروں کی جن چیزوں کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ ان چیزوں کے اوپر کر رہے ہوتے ہیں کہ جن چیزوں کا ہمارے سب کانٹیننٹ کے معاشرے میں فقدان پایا جاتا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ یورپ میں، امریکہ میں چلے جائیں، اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ آپ کا مذہب کیا ہے، آپ کس رنگ اور نسل سے تعلق رکھتے ہیں۔ اگر آپ ٹیلنٹڈ ہیں، آپ محنتی ہیں، تو آپ اوپر جائیں گے۔ کئی پاکستانی وہاں پہ عرب پتی نہیں ہے کیا، امریکہ میں، یورپ میں؟ اگر وہ مذہب کا فرق رکھ رہے ہوتے تو کبھی بھی مسلمان اوپر نہ جا رہے ہوتے۔ آپ جاپان میں چلے جائیں، عرب پتی ہیں مسلمان پاکستانی، یہاں کوئی سوچ بھی سکتا ہے، اتنی ان کے پاس رقم ہے۔ تو وہاں پہ کم از کم ٹیلنٹ کی قدر تو ہے۔ دوسرا، وہاں پہ آپ کاروبار کرنا چاہیں تو آپ کو جگہ جگہ رشوتیں تو نہیں دینی پڑتی۔ یہاں تو سر یہ شناختی کارڈ کا معاملہ تو اب کچھ آسان ہوا ہے، ادروائز تو شناختی کارڈ اور ڈومیسائل کا تو شاید اب بھی اس طرح کا آسان نہ ہو، بنوانا پڑے تو ہر بندہ کہتا ہے یار کوئی واقف ہے ادھر، کوئی واقف ہے وہ بندہ، اپنا جائز کام کروانے کے لیے آپ واقف ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، وہاں تو ایسا نہیں ہے۔ آپ نے اپنا بل ٹھیک کروانا ہو، جو آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہوئی ہے کہ آپ کا بل زیادہ آ گیا ہے، تو آپ دفتروں میں دھکے کھا رہے ہوتے ہیں، پھر کہتے ہیں کوئی واقف ہے کہ میں بل ٹھیک کروا لوں۔ بیسک ہیومن رائٹس ایک بندے کے جو ہیں وہ آپ کو یورپ اور امریکہ میں اویلیبل ہیں۔ یہ میں ان کے کوئی فضائل و برکات نہیں بیان کر رہا، میں آپ نے چونکہ مجھ پہ ایک بہت بڑا الزام لگایا تو میں اس کا جواب دے رہا ہوں کہ میں ان باتوں کی تعریف کر رہا ہوں جس کا یہاں پہ فقدان پایا جاتا ہے۔ برائی تو برائی ہے چاہے وہاں پہ بھی ہو چاہے یہاں پہ بھی ہو۔ ویسے وہاں سے رہنے والوں سے اگر آپ پوچھ لیں، یہاں پہ اگر کوئی بے پردہ عورت گھومتی ہے نا، تو اس کو داڑھی والا، بغیر داڑھی والا، نماز والا، بغیر نماز والا، ٹوپی والا، بغیر ٹوپی والا، ماشاءاللہ گھر تک چھوڑ کے آتا ہے۔ ٹھیک بات، لیکن وہاں پہ عورتیں سکرٹ میں بھی پھر رہی ہیں نا، کوئی کسی شخص کو یوں نہیں، یہ بھی ہراسمنٹ میں آتا ہے، آپ کسی کو گور کے نہیں دیکھ سکتے، یہاں تو برقعے والی کو نہیں چھوڑتے لوگ۔ تو کم از کم بیسک ہیومن رائٹس تو ہیں نا۔ باقی جتنی آپ فحاشی چیزیں عام کر رہے ہیں نا، ان سے اگر آپ بچنا چاہیں نا تو آپ وہاں بچ سکتے ہیں، آپ سے زبردستی کوئی یہ کام نہیں کروائے گا۔ اسی لیے کئی لوگ آپ نے دیکھا ہے کہ باہر کے ملک میں جا کے زیادہ پریکٹسنگ مسلمان بن گئے، کیونکہ باقی بےمانیوں سے وہ بچ گئے، دو نمبریوں سے بچ گئے۔ تو
ہمارے ملک میں دو نمبری داڑھی والا بھی دودھ میں پانی ملا رہا ہے، بغیر داڑھی والا بھی ملا رہا ہے، گندا فروٹ اچھا کہہ کے داڑھی والا بھی بیچ رہا ہے، بغیر داڑھی والا بھی بیچ رہا ہے، نمازی بھی بیچ رہا ہے، بغیر نماز والا بھی بیچ رہا ہے، جھوٹ، نماز پڑھنے والا بھی بول رہا ہے، بغیر نماز پڑھنے والا بھی بول رہا ہے، تو سارے برابر ہی ہیں، ٹھیک ہے؟ بلکہ مجھے وہ ایک لطیفہ یاد آ گیا، عرض کر دوں، اس وجہ سے ریلیٹڈ ہی ہے وہ. اگلے دن کسی نے ایک لطیفہ شیئر کرایا تھا، مجھے وائف نے پڑھایا، اس کو کسی نے بھیجا تھا واٹس ایپ کے اوپر یا فیس بک پہ، میں تو یوز نہیں کرتا، میرے پاس تو سادہ سادہ موبائل ہے. تو وہ اکیلی بیٹھ کے بڑا ہنس رہی، میں نے کہا کیا؟ اس نے کہا یہ لطیفہ. میں نے کہا سناؤ. تو اس میں یہ تھا کہ ایک بندہ جو ہے نا وہ تلوار اٹھا کے نا، آج بھی ویسے انڈیا کے اندر تلواریں عام ہیں، آپ دیکھیں وہاں پہ گاؤں میں جو ڈنڈوں اور تلواروں سے ابھی بھی لڑائی ہو رہی ہے، ظاہر ہے غریب لوگ ہیں، روٹی نہیں پوری ہوتی تو اسلحہ کہاں سے. تو یہ تلوار نہ سمجھیے کہ وہ پرانے زمانے کی بات ہے. ایک بندہ تلوار اٹھا کے مسجد میں آ جاتا ہے، مسجد میں ابھی تازہ تازہ نماز ختم ہوئی ہوتی ہے، تو وہ آ کے پوچھتا ہے بتائیں آپ میں سب سے نیک بندہ کون سا ہے. تو وہ سارے لوگ نا اشارہ کرتے ہیں ایک بابا جی کی طرف، کہتے ہیں یہ بابا جی ہیں، یہ سب سے نیک ہیں. تو وہ کہتا ہے جی چلو بابا جی میرے نال. وہ جاتا ہے باہر اور بابا جی کے سامنے ایک بکرے کو قربان کرتا ہے اس تلوار کے ذریعے، ٹھیک ہے، ان کے قدموں پہ، ان کو آنر دینے کے لیے. لیکن اندر والے یہ منظر نہیں دیکھ رہے. تھوڑی دیر بعد وہ اندر آتا ہے اور اس کے تلوار کے ساتھ خون بھی لگا ہوتا ہے اور بابا جی بھی باہر ہی کھڑے ہیں. کہنا جی ہوں دسو اس بعد نے کون ہے؟ تو وہ سارے کہتے ہیں جی امام صاحب. امام صاحب کہتے ہیں نہیں نہیں میں تو چیک کرنا ایسا میری کیبل نہیں سی آ رہی کہ تہاڈی آ رہی ہے کہ نہیں. وہ جو نماز پڑھانے والے امام صاحب تھے وہ کہتے ہیں میں مسجد میں باقی نمازیوں سے یہ پوچھنے آیا تھا کہ آپ کے گھر کیبل آ رہی ہے کہ نہیں، میری چونکہ کیبل نہیں آ رہی تھی میں وہ پتا کرنے آیا تھا، میں کوئی نیک نہیں. تو آپ کی نیکی کا معیار تو یہ ہے. تو یعنی دنیاوی منفعت ان ساری چیزوں کو دیکھا جا رہا تھا. باہر کے ملکوں میں اگر کوئی شریف رہنا چاہتا ہے نا سر تو شریف رہ سکتا ہے، باقی ان برائیوں سے اگر آپ بچنا چاہ رہے تو وہاں رہ کے لوگ بچ رہے ہیں، وہاں آپ سے کوئی زبردستی نہیں کرواتا، ٹھیک ہے. قانون کی حکمرانی ہے، جوڈیشری کی حکمرانی ہے. سر یہاں آپ کے ہاسپٹلس میں کیا ہو رہا ہے؟ کل یا پرسوں پرائم منسٹر نے وزٹ کیا ہے نا ہاسپٹلس کا، دیکھ لیا آپ نے کیا حالت ہے اس قوم کی؟ اور سر ڈیوڈ کیمرون کو بھی آپ نے دیکھا ہے، پرائم منسٹر ہے، سٹنگ پرائم منسٹر ہے انگلینڈ کا، اور اس کو ایک ڈاکٹر ڈانٹ کے نکال رہے ہیں وہاں سے کہ تم کیوں ادھر آئے ہو مریضوں میں. یہاں اگر پرائم منسٹر تو چلیں وہ تو اچانک وزٹ کیا تھا، ادروائز یہ پہلے بتا دیتے تو شاید کئی مریض غائب ہوئے ہوتے. مریضوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں ہاسپٹل سے صرف جگہ کھلی شو کرنے کے لیے، اور وہاں پہ ڈیوڈ کیمرون کو وہ ڈانٹ کے نکال رہے ہیں، اس کی ویڈیو چڑھی ہوئی ہے یوٹیوب پہ، اور وہ اس سے کس طرح معافی مانگ رہا ہے معذرت پرائم منسٹر ہو کے، کیونکہ سر اس کو پتا ہے جوڈیشری کی حکمرانی ہے، عدالت کی حکمرانی ہے، اس کو پتا ہے یہ پرائم منسٹر سب سے بڑی پوسٹ ہے. ہمارے ملک میں تو پرائم منسٹر اگرچہ بڑی پوسٹ ہے لیکن اتنی بڑی نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے. ابھی ہم اس طرح ٹرو ڈیموکریٹک کنٹری نہیں بنے ہیں، لیکن وہاں ڈیموکریسی کا مطلب واقعی ڈیموکریسی ہے، پرائم منسٹر واقعی پھر وہ پرائم منسٹر ہے. تو یہاں کوئی سوچ سکتا ہے اس طرح پرائم منسٹر کو نکالے؟ اس کو نوکری سے نکال دیا جائے گا، لیکن اس کو پتا کہ مجھے کوئی نوکری سے نکالے گا میں جا کے عدالت میں، بالکل قانون کی بالا دستی ہے، جی قانون کی بالا دستی ہے، اور میں عدالت میں جاؤں گا تو مجھے تو اس کو لاکھوں پاؤنڈ مجھے پے کرنا پڑ جائیں گے. سر وہاں پہ اگر پولیس والا آپ کو ناجائز تھپڑ مار دے نا تو آپ کی موج لگ گئی، اتنے آپ کو پیسے مل جائیں گے. تو قانون کی حکمرانی، باقی یہ جو برائیاں ہیں ظاہر ہے وہاں پہ بھی ہیں، یہ نہیں وہاں پہ بھی ڈکیتی ہوتی ہے، وہاں پہ بھی چوری ہوتی ہے، وہاں پہ بھی یعنی ریپ بھی ہوتے ہیں، قتل بھی ہوتے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن اتنی اندھی نہیں پڑی ہوئی ہے جتنی ادھر پڑی ہوئی ہے، اس طرح کی اندھی وہاں پہ نہیں ہے. اگر آپ آرام سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو آپ زندگی گزار سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہاں تو مسجد میں یار جوتیاں چوری ہو جاتی ہیں بندے کی، اور تو اور جہاں پہ لوگ پیورلی نماز پڑھنے کے لیے آئے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم اگر تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں تو ان چیزوں کی کہ وہاں پہ آپ کاروبار کرنا چاہیں تو بغیر سفارش کے کر سکتے ہیں،
یہاں پہ تو ٹیکس والے پیچھا نہیں چھوڑتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور ٹیکس بھی وہ لیتے ہیں کہ ان سے جو غریب پہلے ٹیکس دے رہا ہوتا ہے، جو بڑے مگرمچھ ہیں ان کو ہاتھ ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ تو یہاں پہ کوئی اس طرح کی قانون کی حکمرانی نہیں ہے، میں ان پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہا ہوں۔ تو ورنہ واقعی اگر مذہب کے پوائنٹ آف ویو سے، دینداری کے اعتبار سے، جو فیسلٹیز ہمیں سب کانٹیننٹ کے ملکوں میں حاصل ہیں، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش میں، افغانستان میں، ظاہر ہے کہ وہ یورپ میں نہیں ہے۔ وہاں پہ بیچاروں کو جماعت کے ساتھ اکثر کو نماز پڑھنی نصیب نہیں ہوتی، اور اگر پڑھنی بھی پڑ جائے 20-30 کلو میٹر ڈرائیو کر کے جانا پڑتا ہے۔ تو ہم تو جناب ہر 20 قدم پہ ایک فرقے کی مسجد مل جاتی ہے، اور یہ مسجدیں بھی ویسے فرقہ واریت کی جو کچھ برکات ہیں نا، اس کی یہ بھی ہیں کہ مسجدیں زیادہ بن گئی ہیں۔ ورنہ گاؤں میں ایک مسجد ہوتی نا تو وہ ایک بریلوی بنا لیتے ہیں، دو بندی کہتے ہیں نہیں ہم بھی ایک بنائیں گے اپنی، کوئی دو چار اہل حدیث آ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں ساڑی بھی ایک ہونی چاہیے، اگر شیعہ ہوں تو اپنی لدا۔ تو زیادہ تر مسجدیں اس طرح بھی زیادہ بن گئی ہیں، تو یہاں مسجدیں تو بہت زیادہ ہیں۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ابھی بھی اگر سب لوگ نماز پڑھیں نا تو یہ مسجدیں ابھی بھی تھوڑی ہیں، یہ حقیقت بات ہے۔ آپ دیکھیں رمضان میں وقت پڑ جاتا ہے، وضو خانے پہ لانے لگی ہوئی ہیں، ٹوائلٹس پہ لانے لگی ہوئی ہیں، حالانکہ رمضان میں بھی اگر عام حالت میں 0.001% لوگ نماز پڑھ رہے تھے، رمضان میں 2 یا 4% پڑھنا شروع ہوتے ہیں، 50% بھی نہیں پڑھ رہے ہوتے۔ ہاں، انڈونیشیا، ملیشیا میں 85% زیادہ لوگ نماز پڑھتے ہیں، وہاں تو چونکہ ان کو پتہ ہے کہ نماز کے بغیر بندہ مسلمان نہیں رہ سکتا۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے 246 کہ بندے کے کفر اور ایمان کے درمیان فرق نماز ہے۔ پاکستان کے شناختی کارڈ میں تو آپ نماز اور جمعہ پڑھے بغیر بھی مسلمان ہی ہیں۔ پچھلے دنوں میں نے اخبار میں پڑھا، دنوں کے، آپ تو یہ 2-2.5 سال پرانی بات ہے، کہ انڈونیشیا میں زہر کی نماز کے اوقات میں ٹریفک جام ہو جاتی تھی۔ تو انہوں نے انالیسز کیا کہ مسئلہ کیا ہے، تو ان پتہ چلا کہ لوگ نماز پڑھنے کے لیے نکلتے ہیں آفیسز سے، ٹریفک جام ہو جاتی ہے، تو نماز پڑھنے کے لیے مسجدوں میں، سر انہوں نے موبائل مسجدیں انٹروڈیوس کرا دی ہیں وہاں پہ، بالکل جی موبائل مسجدیں، بڑے بڑے ٹریلے وہ باقاعدہ گراؤنڈ ایریاز میں لا کے پارک کرتے ہیں، وہاں پہ اذان ہوتی ہے، لوگ اپنے آفیسز سے نکل کے بجائے کہ گاڑی ڈرائیو کر کے مسجد تک، مسجد ہی اٹھا کے وہاں لے آتے ہیں، وہ کہہ لے سر مسجد حاضر ہے، آئے نماز پڑھیں۔ وہاں تو کسی کے دماغ میں نہیں آیا یار خیر ہے گھر بھی ہو جاتی ہے پڑھ لو، مسجد کا اہتمام کیا۔ تو میں یعنی جو پازیٹیو چیزیں ہیں ان کی تعریف کرتا ہوں، ان نیگیٹو چیزیں جن کو آپ نے ہائی لائٹ کیا ہے اس سے ان کی پازیٹیو ختم نہیں ہوگی، اور ہمارے معاشرے کی جو پازیٹیو چیزیں ہیں ان سے نیگیٹو معاملات دھلیں گے نہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اوور آل ایک عام انسان وہاں پہ زیادہ خوش ہے یہاں کی نسبت، یہ حقیقت بات ہے کہ یہاں پہ نہ انصاف ہے، نہ اس طریقے سے قانون کی حکمرانی ہے، نہ بیسک ہیومن رائٹس ہیں، نہ آپ کو میڈیکل، ایک میڈیکل کیس کسی گھر میں ہو جائے لوگوں کی پورے پورے مکان بک جاتے ہیں۔ وہاں اگر وہ ٹیکس آپ سے 40% لے رہے ہیں نا تو وہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے آپ کا علاج کروانا بھی۔ اگر آپ کو میڈیکل مل جائے ٹیکس کے عوض تو کوئی اور چیز تو آپ کو پیچھے نہیں لے کے جا سکتی، زیادہ تر بیماری کے خرچے ہوتے ہیں نا، اور بڑھاپے میں سب کے ساتھ معاملات ہیں، کسی کا بائی پاس ہو رہا ہے، ٹھیک ہے جی بائی پاس کے اوپر پاکستان میں تو 4-5 لاکھ روپے لگ جاتا ہے، ایک غریب آدمی کہاں سے کرے؟ غریبوں کے لیے گرچہ ہاسپٹلس موجود ہیں لیکن وہ آپ کو کیو میں لگا دیتے ہیں، 3-3 مہینے کے بعد ڈیٹس آتی ہیں، 4-4 مہینے کے بعد اس وقت تک بندہ بھی ایکسپائر ہو جائے، پھر لوگ مجبوراً پھر کیا کرتے ہیں، ادھار پکڑ کے تو وہ کرواتے ہیں، علاج خود ہی کروا لیتے ہیں۔ ٹھیک ہو، جزاکم اللہ خیر۔ پہلے بھی نیکسٹ کوسچن ہے، اگر نماز وتر میں دعائے قنوت پڑھنا بھول جائیں تو کیا کوما کی حالت میں قنوت کر سکتے ہیں؟ ہاں جی استحادن کر سکتے ہیں، یعنی ایک بندے نے، سنت تو یہی ہے نا کہ جو قنوت وتر ہے نا عشاء کی، اس میں تو آپ نے رکوع سے پہلے پہلے ہی دعائے قنوت پڑھنی ہے، سورہ فاتحہ اور سورت ملانے کے بعد آپ ساتھ ہی دعائے وتر پڑھ دیں، یہ بھی جائز ہے اور سنت ہے، اور یہ بھی طریقہ ہے کہ آپ اللہ اکبر کہہ کے دوبارہ رفع الیدین کر کے دوبارہ ہاتھ باندھیں اور اس حالت میں دعائے قنوت پڑھیں، یہ دونوں طریقے ثابت ہیں۔ میں نے وتر کے اوپر ڈیٹیل لیکچر دیا ہے، مسئلہ نمبر 130، 2 گھنٹے کا وتر کے تمام مسائل میں نے بیان کر دیے، اس میں میں نے ڈیٹیل سے ان چیزوں پہ ڈسکشن کی ہے۔ اگر دعائے قنوت کسی کی رہ گئی ہے وتر میں
تو ویسے تو سجدہ صاحب کی بھی حاجت نہیں ہے کیونکہ المصنف ابن ابی شیبہ میں موجود ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بعض اوقات دعائے قنوت جان بوجھ کے بھی وتر میں چھوڑ دیتے تھے، صرف یہ بتانے کے لیے کہ یہ واجب نہیں سنت ہے۔ تو لیکن بہتر یہی ہے کہ دعائے قنوت چونکہ ایک وتر کی پہچان ہے، میرا اپنا طریقہ یہ ہے کہ اگر میری دعائے قنوت رہ جائے، یعنی میں رکوع میں چلا گیا ہوں اور اب مجھے یاد آیا کہ میں تو قنوت کرنا بھول گیا تھا، تو سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کہنے کے بعد دعائے قنوت پڑھ لیں۔ اب یہاں پہ قیاس کرنا جائز ہوگا کیونکہ آپ واپس تو جا نہیں سکتے تھے، تو چونکہ نبی علیہ السلام سے قنوت نازلہ میں رکوع کے بعد قنوت کرنا ثابت ہے، تو اب آپ کی قنوت چھوٹ گئی ہے تو آپ اس وقت کر لیں۔ اگر آپ اس وقت نہیں کرنا چاہتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے، آپ سجدہ صاف کرنا چاہتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے، بل وتر ہو جائیں گے اگر کسی کی دعائے قنوت رہ جائے۔ تو قومے میں پڑھنا چاہتا ہے ضرور پڑھ لیں، ربنا لک الحمد کہہ کے پڑھ لیں، لیکن عموماً اسے روٹین بنانا غلط ہے۔ اگر آپ قنوت نازلہ پڑھ رہے ہیں تو پھر آپ وتروں میں بھی ایون رکوع کے بعد، صحابہ کرام سے صحیح ابن خزیمہ میں موجود ہے کہ وہ قنوت نازلہ جب وتروں میں پڑھتے تھے تو رکوع کے بعد ہاتھ اٹھا کے قنوت نازلہ بھی کرتے تھے اور قنوت وتر بھی اسی کے اندر ہی پڑھ لیتے تھے۔ لیکن عام حالت میں جب آپ قنوت وتر پڑھیں گے تو آپ نے رکوع سے پہلے پڑھنا ہے، بغیر ہاتھ اٹھائے ہاتھ باندھ کے ہی رکوع سے پہلے پڑھنا ہے۔ قنوت وتر جو ہے وہ رکوع سے پہلے ہوتی ہے، اور جو قنوت نازلہ ہے کافروں پہ بدعا کرنے کے لیے وہ رکوع کے بعد ہوتی ہے قومے کی حالت میں۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے، جزاکم اللہ۔ نیکسٹ کوشچن علی بھائی، پہلے پہل بالوں کو کاٹا جاتا تھا لیکن اب نیا طریقہ آ گیا ہے جس میں بالوں کو جلایا جاتا ہے اور جلا کر کاٹا جاتا ہے، کیا ایسا کرنا داغنے میں تو شمار نہیں ہوگا جس کی احادیث میں سختی سے ممانعت آئی ہے؟ اب ممانعت آئی ہے، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ یہ بال کیسے کاٹتے ہیں، وہ آگ میں جلا کے؟ آگ میں جلا، اس کا کیا طریقہ کار ہے، کہیں دیکھیں آپ نے؟ نہیں، تو وہ اندازہ کیسے ہوتا ہے کہ بھائی اتنے کاٹنے ہیں؟ اسپرے کو تو نہیں پتا، وہ پوری ٹینڈی ہو جائے تو چلے لادہ بات ہے، اب وہ لمبائی ہوتی ہے نا، ایک شیپ دینا ہے، شیپ کیسے وہ آگ سے دیتے ہیں؟ بال آپ کے الجھے ہوئے ہاں جی، سٹائل کرنا مطلب اوپر کرنا ہے، سٹریٹ کرنا ہے، تو وہ ادھر سے مطلب یہ وہ شکل بناتے ہیں، شیپنگ کرتے ہیں، کاٹ تو نہیں سکتے نا، ظاہر ہے ہے، ویسے وہ اس طرح کے انسٹرومنٹس بھی ہیں، ٹولز بھی ہیں جس سے جلاتے بھی ہیں۔ ہاں جلاتے بھی ہیں، تو ٹھیک ہے، جائز ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ یہ جو داغ لگانا ہے نا وہ بالکل ڈفرینٹ ہے، داغ تو کھال کے اوپر دیا جاتا ہے، زخم کے اوپر، یہ تو ایکسٹرا چیز نکلی ہوئی ہے نا، جیسا کہ اب غیر ضروری بال کسی نے صاف کرنے ہیں، بلیڈ سے بھی صاف کر سکتا ہے، کریم سے بھی کر سکتا ہے، پاؤڈر سے بھی کر سکتا ہے، کسی بھی طریقے سے کر سکتا ہے، اکھاڑ بھی سکتا ہے، تو اس میں کوئی ممانعت نہیں۔ یہ جو داغ جس کی ممانعت آئی ہے نا، صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا تین چیزوں میں شفا ہے، پچھنے لگوانے میں یعنی حجامہ کروانے میں، اور شہد پینے میں، اور داغ دینے میں، لیکن میں اپنی امت کو داغ دینے سے منع کرتا ہوں، لیکن آپ نے یہ فرمایا کہ شفا ہے اس میں۔ منع جو ہے نا، یہ منع حرام کے درجے میں منع نہیں ہے، بلکہ افضلیت کے درجے میں منع ہے، کیونکہ صحیح مسلم میں ہی کئی احادیث ہیں کہ نبی علیہ السلام نے کئی صحابہ کو زخموں کے لیے ڈاکٹروں کے پاس بھیجا ہے، ان طبیبوں کے پاس جنہوں نے ان کو داغ دے کے ان کا زخم صحیح کیا ہے، اور یہ خون جب جاری ہو جائے نا، اس کو روکنے کا سب سے مؤثر طریقہ ہی داغ دینا ہے۔ ایون جو آپ اپنے عام آپریشن بھی کروا رہے ہوتے ہیں اپینڈکس کا، یا اور بڑے آپریشن ہو رہے ہوتے ہیں جس میں پیٹ وغیرہ کہیں پہ چاک کیا جا رہا ہے، تو آپ دیکھتے ہیں کہ آپ تو خون کی بوتل بھی نہیں وہ مانگتے، ایون بائی پاس بھی بغیر خون لگائے ہو جاتا ہے، ڈاکٹر آخری درجے تک اوائڈ کرتے ہیں کہ خون نہ لگانا پڑے، کیونکہ جب آپ کسی اور کا خون لیں گے تو لا محلہ کوئی نہ کوئی کمپلیکیشنز آئیں گی، تو وہ آخری درجے تک اوائڈ کرتے ہیں۔ میں کئی بائی پاس کے آپریشن جانتا ہوں، اس سے بڑا تو کوئی آپریشن نہیں جس میں آپ کا پورا گرائنڈر پھیر کے یہ سینے کی ہڈیاں تک توڑ کے تو دل نکالتے ہیں، سب سے بڑا آپریشن ہے، اس میں خون بھی نکلتا ہے، لیکن ہوڈ کی باٹل سے نہیں لگاتے، ان کے پاس ہاتھ میں ایک انسٹرومنٹ ہوتا ہے جس کے اندر اسپارک ہوتا ہے، وہ باقاعدہ ساتھ ساتھ داغ دیتے جاتے ہیں، جب وہ داغ دیتے ہیں نا تو خون جہاں جہاں نسے ہیں نا وہیں پہ ان کے داغ لگتا جاتا ہے، وہ خون رکتا جاتا ہے۔ پرانے زمانے میں جب تیر وغیرہ لگتے تھے کسی کو، تلوار کا زخم لگتا تھا، اب زخم بہت بڑا ہے اور ایسی جگہ زخم لگ گیا ہے جہاں سے خون نہیں رک رہا، خون نہیں رکے گا تو ڈیتھ ہو جائے گی۔ یہ تقی عثمانی صاحب کا جو ڈرائیور تھا، اس کو بازو پہ گولی لگی تھی،
تو بڑا وہ اس کو ہنستے کھیلتے ہی انہوں نے ہاسپٹل میں جمع کرایا، دو ہفتے بعد پتہ چلا مر گیا، کیونکہ اس دوران اس کا اتنا خون نکل چکا تھا کہ وہ ریکوری نہیں کر سکا۔ تو چھوٹا سا زخم بھی آپ کو موت کی طرف لے کے جا سکتا ہے اگر خون نہ رکے۔ تو اس وقت جنگوں میں خون کو روکنے کے لیے باقاعدہ داغ دیے جاتے تھے، چھوٹا موٹا ہوتا تھا تو وہ کیا کرتے تھے، کاٹن کی راکھ زخم پہ لگا دیتے تھے، جو بخاری مسلم میں آتا ہے نا، سال ابن سعد السعدی کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم میں جانتا ہوں کہ غزوہ احد پہ جب حضور کے دانت شہید ہوئے تو مولا علی کا نبی علیہ السلام کا زخم کون دھوتا تھا اور کس نے مرہم پٹی کی؟ انہوں نے کہا مولا علی جو ہے وہ تھال میں، یعنی وہ جو ڈھال ہوتی ہے نا، ڈھال بچنے کے لیے اس کے تلوار کے وار سے، اس کو اگر یوں کرے تو وہ ایک برتن بھی بن جاتا ہے، تو وہ پیالہ بن جاتا ہے، اس میں مولا علی پانی لے کے آئے اور سیدہ فاطمہ نے اس پانی سے زخم دھویا اور پھر بھی خون نہیں رکتا تھا، تو پھر ایک کاٹن کا کپڑا جلا کے اس کی راکھ وہاں پہ رکھی، وہ اینٹی سیپٹک بھی ہوتی ہے، تو خون رک گیا۔ وہ خون حضور کا اتنا نکلا تھا کہ آپ بے ہوش ہو گئے تھے بلڈ پریشر لاس ہونے کی وجہ سے، اسی لیے تو خبر بھی مشہور ہو گئی تھی کہ حضور فوت ہو گئے۔ تو اب ان زمانوں میں یعنی تلوار کا زخم یا نیزے کا زخم یا تیر کا زخم اور ایسی جگہ پہ لگ گیا جہاں سے خون رک نہیں رہا، تو پھر آپ کو داغ لگایا جاتا تھا، یعنی گرم کر کے نا، کوئی بھی لوہے کی چیز گرم کر کے وہاں پہ یوں لگائی جاتی تھی، تو وہاں سے کھال پھر کیا ہوتا ہے، جل جاتی ہے، تو جل جاتی ہے نا تو وہاں سے پھر خون رک جاتا ہے، ایک قسم کا سٹیمپ لگ جاتی ہے گرم کر کے، مور لگ جاتی ہے۔ سیدنا سعد ابن معاذ کو گھٹنے میں تیر لگا تھا تو رگ جاری ہو گئی تھی، اسی سے وہ شہید ہو گئے تھے، ایک رگ کٹنے سے بھی کوئی شہید ہو جاتا ہے۔ تو مسلم شریف میں حدیث ہے کہ ابی ابن کعب کو غزوہ خندق یا کسی اور موقع پہ تیر لگا تو نبی علیہ السلام نے ان کو داغ لگوایا۔ تو ان احادیث کی بنیاد پہ یعنی موقف یہی ہے کہ داغ لگانا جائز ضرور ہے، پسندیدہ نہیں ہے، اس لیے کہ چونکہ اس میں آگ کا عذاب انوالو ہو جاتا ہے نا، یعنی آگ والا معاملہ ہے، بخاری مسلم میں حدیث ہے نا کہ آگ سے کسی کو عذاب نہ دیا جائے، تو یہ سوائے اللہ اپنی مخلوق کو دے سکتا ہے، تو اس کے ساتھ چونکہ ریزیملنس آتی ہے اس لیے ناپسند کیا گیا، لیکن ظاہر ہے وہ عذاب تو نہیں آپ دے رہے ہوتے، علاج کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے جائز بھی ہے۔ لیکن اس میں وہ مسئلہ ہوگا جو بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ میری امت کے 70,000 لوگ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے، ان میں تین خوبیاں ہوں گی، کون کون سی؟ وہ فال نہیں نکلواتے ہوں گے مستقبل کا، ٹھیک ہے، جھاڑ پھونک نہیں کرواتے ہوں گے اپنے اوپر، اور تیسری چیز کیا ہے؟ داغ نہیں لگواتے ہوں گے۔ تو جس نے خود داغ لگوایا پھر وہ 70,000 والی فضیلت سے نکل گیا۔ اور وہ مسلم شریف کی وہ حدیث بھی یاد کر لیں، عمران بن حسین، ایک سین والا حسین ہے نا، ایک سواد والا، صحیح مسلم میں آتا ہے عمران بن حسین صحابی تھے، ان کو فرشتے سلام کیا کرتے تھے، سر فرشتوں کا سلام سنا کرتے تھے، وہ کہتے ہیں مجھے ایک دفعہ ایسا زخم ہو گیا کہ مجبوراً مجھے داغ لگوانا پڑ گیا، ٹھیک ہے، تو بس اس دن سے فرشتوں کا سلام ختم ہو گیا، پھر میں نے اللہ سے معافی مانگی، پھر شروع ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ تو اس پہ میرا یوٹیوب پہ کلپ بھی ہے، فرشتوں کا سلام سننے والا صحابی عمران بن حسین، یہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، یہ وہی صحابی ہیں جن کے بارے میں آتا ہے کہ جنگ جمل کے بعد جب مولا علی نے کوفے کو کلیئر کروایا تو وہ تابعی کہتے ہیں میں عمران بن حسین کے ساتھ نماز پڑھ رہا تھا، حضرت علی ہماری امامت کر رہے تھے نماز میں، سلام پھیرنے کے بعد عمران بن حسین نے میرے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے کہا آج علی نے ہمیں وہ نماز پڑھائی ہے جو ہم نبی علیہ السلام کے پیچھے پڑھا کرتے تھے، بڑے عرصے بعد ہم نے وہ نماز پڑھی ہے، یعنی حضرت عثمان کے گورنروں نے نماز کا حلیہ تک بگاڑ دیا تھا، ٹھیک ہے، تو ظاہر ہے وہ وہی دور تھا نا، وہ نبی علیہ السلام کے پیچھے کہتے ہیں نماز پڑھی تھی، اور پھر انہوں نے بتایا کہ وہ فرق کیا تھا کہ حضرت علی ہر اٹھک بیٹھک پہ اللہ اکبر کہتے تھے سوائے رکوع سے اٹھتے ہوئے، سمیع اللہ لمن حمیدہ، باقی ہر اٹھک بیٹھک پہ اللہ اکبر 22 دفعہ اللہ اکبر 4 رکعتوں میں، پہلی رکعت میں 6 دفعہ، دوسری رکعت میں 5، تیسری رکعت میں 6 دفعہ، اور چوتھی رکعت میں 4 دفعہ، پانچ دفعہ، یعنی پہلی اور تیسری میں 6-6 اور دوسری اور چوتھی میں 5-5 دفعہ اللہ اکبر، یہ 22 دفعہ اللہ اکبر بنتا ہے، یہ سنت آل امیہ کے گورنروں نے چھوڑ دی ہوئی تھی۔ تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو مولا علی نے زندہ کیا، یہ عمران بن حسین وہ ہیں، تو انہوں نے بھی داغ لگوایا تھا۔
اور وہ روایتوں میں آتا ہے شاید ان کو بواسیر کا مرض ہو گیا تھا. اب دیکھیں یہ پائلز یا بواسیر کا جو مرض ہے, دوائیوں میں تو اس کا علاج کوئی نہیں ہے, الٹیمیٹلی آپریشن تو کروانا پڑتا ہے. آپریشن کروا لیں تو یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے کبھی ہے ہی نہیں. اب کچھ نہیں نہیں نہیں, کئی لوگوں بہت کٹ بندے ہوتا ہے دوبارہ, زیادہ تر نہیں ہوتا. ٹھیک ہے چلے, وہ اب نہ تھا کوئی آزمائش ہو جائے, بہت کم ہوتا ہے ایسے کہ دوبارہ ہو جائے, ادروائز تو وہ ریموو. وہ بعض اوقات تو زخم کی نوعیت ایسی ہوتی ہے کہ وہ زخم دوبارہ آ جائے, بل زیادہ تر کا نہیں آتا. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ لوگ ڈرتے ہیں آپریشن کروانے سے. اگر کسی کی زندگی موت کی کشمکش بن رہی ہے اور تکلیف ہے تو پھر وہ داغ بھی دے, آپریشن بھی کرائے, کوئی مسئلہ نہیں, کروا سکتے. تو داغ لگوانے کی جو ممانعت ہے وہ حرام کے درجے میں نہیں ہے, صرف افضلیت اور غیر افضلیت کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہو گیا جی. علی بھائی, اس میں پھر جو جلا کر کاٹا جاتا ہے بالوں کو, کیا وہ داغ لگانے میں شمار ہوگا؟ نہیں, داغ لگوانے میں تو شمار وہ نہیں ہو رہا, لیکن میں نے اس لیے بتایا کہ اگر اس کو داغ میں بھی کوئی شمار کر لے تب بھی حرام نہیں ہوگا. حرام نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, لیکن یہ پفے شفے نہ بنائیں آپ, خدا کے لیے انسانوں والے بال رکھیں. اور یعنی ان بالوں سے آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ یعنی لوگ تو سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ لوگوں میں یعنی باقی لوگ بڑے اٹریکٹ ہو رہے ہوں گے, لوگ مذاق ہی اڑا رہے ہوتے ہیں یار آپ کا. اگر کسی نے عجیب و غریب قسم کی پفے بنائی ہوئی ہیں اور لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے, تو لوگ تو آپ کا مذاق ہی اڑا رہے ہوتے ہیں. آپ خام خواہ سمجھتے رہے کہ لوگ آپ کو دیکھ کے مسکرا رہے ہیں تو وہ آپ سے کوئی امپریس ہوئے ہوئے ہیں, وہ دیکھ رہے ہیں یار کیسا چول آدمی ہے, اس نے کیا حرکت کی ہوئی ہے. وہ یہی سمجھ رہے ہوتے ہیں. جس طرح ملنگا نے وہ بال بنائے ہوتے تھے, وہ کرکٹر جو تھا, تو وہ لوگ دیکھ کے وہ بڑے, بلکہ وہ ملنگا کٹ تو وہ پھر مشہور ہو گئی تھی, تو سری لنکا میں تو اتنے پیسے لیتے تھے نہ ہی اس کو کر. لیکن اسے کرتا کیا, جوئیں پال لی ہیں آپ نے, یعنی اتنے بڑے بڑے عجیب و غریب قسم کے بال رکھ کے, صاف ستھرے رہیں, بال اتنے رکھیں اور ویسے رکھیں کہ بندہ شریف انسان نظر آئے. ویسے بھی ہماری محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے, جی جی, ان کی نسبت کے ساتھ چلنا چاہیے. ہاں بالکل. جزاکم اللہ خیر. علی بھائی, اگلا کوشچن ذاتی نوعیت کا آ گیا پھر ذرا. کیا آپ علماء سو اور فرقوں کے مفتیوں کی غلطیوں پر مبنی کلپس بنانا چھوڑ نہیں سکتے؟ علی بھائی, بہت ہو چکا ہے, اب عوام الناس کو ان لوگوں کی اصلیت خوب معلوم ہو چکی ہے. مہربانی فرما کر کلپس بنانا بند کر کے دعوت کے کام پر توجہ مرکوز کریں. یہ لوگ جان بوجھ کر آپ کو فضول بحثوں میں الجھا رہے ہیں, پلیز ان کو سمجھیں اور اپنی ٹیم کو بھی سمجھائیں. سمجھ لو جی ٹیم. اچھا, بات یہ میرے بھائی کہ یہ جس خدشے کا آپ نے اظہار کیا نا, وہ خدشے کی یہاں پہ 1% چانسز بھی نہیں ہے کہ ہم اپنی دعوت کے کام سے ہٹ گئے ہوں. کیا ان کلپس کی وجہ سے میری کوئی قرآن کلاس مس ہوئی ہے؟ کیا ان کلپس کی وجہ سے ہمارے کوشچن آنسر سیشن سکپ ہوئے ہیں؟ نہیں. وہ تو چند ایک کوئی چھڑول چھوڑتا ہے تو ایک جواب آ جاتا ہے. یہ تو نہیں ہے کہ بھی قرآن کلاس پوری کی پوری اس کے اوپر چل رہی ہے, مجالس پوری کی پوری اس پہ چل رہی ہیں. ٹھیک ہے, باقی میں نے پچھلے دنوں بھی میری مجلس نمبر 63 بھی ریکارڈ ہوئی تھی جو محرم اور کربلا پہ, آلموسٹ 6 گھنٹے 20 منٹ کی, اس میں میں نے بتایا اینڈ پہ جا کے کہ جن علماء کا فتنہ عالمی ہوتا ہے نا, اور وہ فتنہ قرآن و حدیث کے اوپر حملے کی شکل میں ہوتا ہے, ہماری ذمہ داری ہوتی ہے کہ ان کو ننگا کریں, کیونکہ اس کی وجہ سے عوام افیکٹ ہو رہی ہوتی ہے. مجھے لوگوں نے گالیاں دیں تو میں نے کیا گالیوں کا جواب گالیوں سے دے کے کلپ کو چڑھایا؟ نہیں. مجھے کوئی یہ ثابت کرے کہ میں نے کبھی کسی کی منت ہی ماری ہوئی کہ یار گالیاں تھوڑی ہلکی نکالا کرو. ہم تو کہتے ہیں اور نکالو, ہمارے نام مال میں نیکیاں آ رہی ہیں. تو یہ کلپ جتنے بھی چڑھ رہے ہیں کوئی ذاتی نوعیت کے تو نہیں چڑھ رہے, لیکن جب دین پہ حملہ ہوگا ہم کیسے چپ بیٹھ جائیں؟ وہ تو صحیح مسلم میں حدیث ہے, برائی دیکھو ہاتھ سے روکو. ہاتھ سے ہم اس لیے نہیں روکتے کہ حکومت ہمارے پاس نہیں ہے, ہاتھ سے نہیں روک سکتے, زبان سے روکو. زبان سے نہیں روک سکتے تو دل میں برا جانو, لیکن کہا ذالک اضعف الایمان, یہ سب سے کمزور درجہ ہے ایمان کا, اس کے بعد تو ایمان ہے ہی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, تو ہم بالکل اینڈ پہ تو نہیں لٹکے ہوئے نا میرے بھائی, ہم ایٹ لیسٹ اس درجے پہ رہنا چاہتے ہیں جو ایمان کا مضبوط درجہ ہو, حسینی درجہ ہو, کہ آپ زبان سے کم از کم برائی کو برائی کہیں, اور وہ برائی جو کتاب و سنت پہ حملہ ہو رہا ہے. میری ذات کے اوپر آپ دیکھیں کس کس قسم کے لوگوں نے کیچڑ اچھالے ہیں, میں نے کبھی اس کا اس اعتبار سے جواب نہیں دیا, ضرورت نہیں ہے دینے کی. البتہ کوئی دین کا کوئی مسئلہ بگاڑ کے پیش کرتا ہے, کوئی بد عقیدگی قرآن و سنت کا اپنا لقمہ قرآن و سنت کے منہ میں ڈالتا ہے, پھر ہم جواب دیتے ہیں. اور ان جوابات کی وجہ سے یہ ہمارا سائڈ بزنس چل رہا ہوتا ہے میرے بھائی,
ہزاروں کلپوں میں سے کوئی ایک کلپ آ جاتا ہے، باقی آپ کو ہر دوسرے تیسرے چوتھے کلپ کے اندر اگر مولویوں کی بوتھیاں نظر آ رہی ہوتی ہیں نا تھم نیلز کے اندر، وہ اس لیے کہ ہم ایک خاص مکبہ فکر کی طرف سے جو فتنہ اٹھایا جاتا ہے ان لوگوں کو ہائی لائٹ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، تو لوگوں کو جب تک نہیں بتائیں گے کہ یہ برائی ہے یہ اچھائی ہے تو کیسے پتہ چلے گا، اور یہ کہانی بھی آپ کو دین کے بارے میں یہ کروا رہے ہوتے ہیں دنیاوی طور پہ، آج تک کسی نے آپ کو کہا کہ جی میں نے بچہ سکول میں داخل کرانا ہے، آپ نام لیے بغیر سکول کی کوالٹیز بتا دیں اور سکولوں کی برائیاں، تو آپ کہیں جی جو سکول جن سکولوں میں یہ ہوتا ہے اس میں داخل نہ کرائیں اور جن میں یہ اچھائی ہوتی ہے وہاں داخل کرائیں، تو وہ کہے گا اللہ نے بندے تو منو بھی پتا ہے منو سکول کا نام دس کیڑا سکول ہے، بتائیں گے نا نام؟ بالکل ادھر تو نہیں آپ کہتے کہ نام کیوں لے رہے ہیں کسی کا برائی سے یا اچھائی سے، اس لیے کہ جب تک نام نہیں لیں گے تو کیسے پتا چلے گا، یہاں پہ بھی اگر ہم بدعقیدگی کی بات کریں گے تو جب تک نہیں بتائیں گے کہ یہ عقیدہ اسامہ الارمین میں لکھا ہے، یہ المحنت عن المفند میں لکھا ہے، یہ تقویۃ الایمان میں لکھا ہے، یہ حشد بہشت میں لکھا ہے، یہ کشف المحجوب میں لکھا ہے، تو آپ کو کیسے پتا چلے گا؟ اور پھر بعض لوگوں کو یہ بھی وسوسہ آتا ہے کہ نہیں یار آپ کی وجہ سے فتنہ کھڑا ہوا ہے، پہلے تو لوگوں کو یہ باتیں پتہ ہی نہیں تھی، آپ نے لوگوں کو خود بتائی ہیں اور لوگوں کو ابھارا ہے، نہ سر ایسا نہیں ہے، اگر پتہ نہیں تھا تو یہ کتابیں چھاپ رہی کیوں تھی، یہ بدعقیدگیاں امت کو بتائی کیوں جا رہی تھی، کیا میرے دنیا میں آنے سے پہلے ہی یزید کو رضی اللہ عنہ نہیں لوگ کہہ رہے تھے؟ تو میں تو جواب دے رہا ہوں، تو جواب دینے والوں کے سر پہ آپ جوتیاں مارتے ہیں، آپ پھر آپ کہتے ہیں بھی رونا بھی نہیں ہے، ایسے تو نہیں ہوگا، اور ہم آپ کو اس کے جواب میں جوتیاں بھی نہیں مارے، ہم علمی دلائل کا جواب علمی طریقے سے دے رہے ہیں، تو جب دین پہ حملہ ہوتا ہے تو ہمیں مجبوراً یہ جواب دینے پڑتے ہیں، اور میں دیکھیں اس ٹائم دنیا میں جتنے بھی یوٹیوب کے اوپر بڑے بڑے مولوی اویلیبل ہیں، کسی اور کے خلاف کلپ بنائے نہ بنائے میرے خلاف ضرور انہوں نے کلپ بنائے ہوتے ہیں، یا ان کی اپنی ویڈیو بھی ہو تو میرے نام سے ضرور چڑھائی ہوئی ہوتی ہے، رپلائی ٹو انجینئر محمد علی مرزا لکھ کے، یا انجینئر محمد علی مرزا کو جواب، یا اس طریقے سے، لیکن ہم تو کسی کا جواب نہیں دے رہے، کیوں؟ وہ گلی محلے کے لوگ ہیں بےچارے مشہور ہونے کے لیے کر رہے ہیں، لیکن جن کو لاکھوں لوگ جانتے ہیں، لاکھوں لوگ ان کی ویڈیوز دیکھتے ہیں، لاکھوں سبسکرائبرز ہیں، جب وہ فتنہ اٹھاتے ہیں قرآن اور سنت کے اوپر حملہ کرتے ہیں اور وہ عقائد بیان کرتے ہیں تو ہمیں مجبوراً بیان کرنے پڑتے ہیں، اس کے باوجود بھی اب کوئی ڈیٹ بن جائے تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے، دیکھیں پچھلے دنوں ہمارا ایک مہذب قسم کا کلپ آیا ہے کہ تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی آ گئی ہے، آیا نا کلپ، 3 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے فیس بک پہ دیکھا ہے، ٹھیک ہے جی، 1.5 لاکھ کے قریب فیس بک یوٹیوب پہ دیکھا ہے، اور واٹس ایپ پہ تو پتہ نہیں ملینز آف پیپل تک پہنچا ہوگا، تو اس میں ہم نے کیا کیا ہے، ہم نے کہا ہے کہ میرے بھائی ہم جن چیزوں کا رونا روتے تھے کہ یہ چیزیں آپ کی کتابوں میں غلط لکھی ہیں، کرامات کے نام کے اوپر اوٹ پٹانگ چیزیں آپ کی کتابوں میں جن سے آپ درس دیتے ہیں، ان کو نکالیں، اب مولانا طارق جمیل صاحب نے خود وہ سارے واقعات سنا کے کہا کہ یہ دین ہم کافروں کو نہیں پیش کر سکتے، میرا ایک معصومانہ سوال ہے کہ یہ کلپ طارق جمیل صاحب کا پہلے کیوں نہیں آیا، اب دنیا میں کون سی ایسی چینج آ گئی ہے کہ ان کا یہ کلپ آیا ہے، دنیا میں اس وقت مذہب کے میدان میں ایک ہی چینج آئی ہوئی ہے، کون سی؟ کہ نہ میں وہابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی، ورنہ پہلے تو کسی کو نہیں کلک کیا کہ فضائل سنت میں یہ کچھ لکھا ہے اور فضائل مال میں یہ کچھ لکھا ہے اور فضائل صدقات میں یہ کچھ لکھا ہے، اور المحنت علی المفند جس کے بارے میں یہ کہتے تھے جی ہمیں فخر ہے ہمارے بزرگوں کے عقائد ہیں، اب وہی علماء فخر والی ویڈیو بھی ریکارڈڈ ہیں اور کچھ مہینوں کے اندر ان کے یہ بھی جواب ریکارڈڈ ہے، نہیں نہیں المحنت کے عقیدے کو بنیادی نہیں، کو رکھ لیتا بھی ٹھیک نہ بھی رکھے، یہ آیا پھر اس سے اگلا ورژن بھی آیا کہ یار ہمیں کیوں ہمارے خون کیوں چوس رہے ہو ہمارا خون کیوں پی رہے ہو، آیا نا کلپ، ہم کسی کا خون نہیں پی رہے سر، آپ کا خون رس رہا تھا، ہم آپ کو بار بار بتا رہے ہیں کہ آپ کا بلڈ پریشر لاس ہو جائے گا، فوراً سے پہلے اس خون کو بند کریں، اور یہ عوام کا جو آپ خون نچوڑ رہے ہیں یہ بھی نچوڑنا بند کریں، لوگوں کے عقائد خراب کر رہے ہیں، اپنے عقائد کی اصلاح کریں، تو یہ کلپ قطعاً اس طرح کا مقصد نہیں ہوتا، بے فکر رہیں ہم، اور پھر میں ایک آخری بات اس میں ایڈ کر دوں، مجھے بتائیں اب کون سا ایسا مسئلہ رہ گیا ہے بتانے والا جو میں نے بتانا ہے یا مجھے بتانا چاہیے تھا اور میں نے نہیں بتایا، اللہ کے فضل سے آج 65 نمبر مجلس چل رہی ہے، ہزاروں سوالات کے جواب آ چکے ہیں،
آپ ڈھونڈ کے لے آئیں کہ جی یہ وہ مسئلہ تھا جو پوری دنیا میں فتنہ بنا ہوا ہے اور آپ نے کبھی اس پہ بات ہی نہیں کی. یہ فرقوں کا بنیادی اختلاف ہے, آپ نے بات ہر مسئلے پہ بول دیا. بالکل ٹھیک ہے, اب تو کلپ بنانے کی دیر ہے. نماز غوثیہ رہ گئی تھی, وہ بھی پچھلی بار بتا دیا. بالکل نماز غوثیہ کا سنت طریقہ, وہ کہہ سکتا ہے صلاۃ و تسبیح پہ تو آپ کا کلپ ہے, نماز غوثیہ کا طریقہ نہیں بتا دیا وہ بھی. اب تو اس لیول تک بھی چیزیں بتانے شروع کر دی ہیں. استنجے کی سنتیں اور آداب اور رمضان شریف کے اندر بھی بتا دیا. رمضان کے اندر استنجا کرنے کا طریقہ بتایا نہیں ہے لیکن سمجھا دیا ہے, اور کیا کریں. ٹھیک ہو گیا. ہمارے ایک بھائی ہیں بڑے پیارے بھائی, انہوں نے ایک چینل بنایا ہوا ہے انڈرسٹینڈ اسلام. تو میں جو اپنی ویڈیوز میں علماء کے بارے میں جتنی باتیں کرتا ہوں نا کہ فلاں, یعنی نام لیے بغیر کہ جس طرح ایک عالم کا یہ کلپ ہے, اس نے یہ کہا, اس نے یہ کہا, ان کی کتاب میں یہ لکھا ہے, یہ لکھا ہے, یہ لکھا ہے, تو وہ ان کے کلپ ڈھونڈ کے نا اس میں ایڈجسٹ کر دیتے ہیں. وہ جو نماز غوثیہ والا تھا نا, وہ کلپ انہوں نے بھی چڑھایا ہے. اچھا, اس تنجے کے طریقے والی ویڈیو بھی ڈال دی بیچ میں, نماز غوثیہ کا طریقہ بھی بارش شریعت سے ڈسپلے کروا دیا انہوں نے, اور ختم خواجگان میں یا قاضی الحاجات جو اللہ کو پکارتے ہیں, یہاں پہ شیخ عبدالقادر جیلانی کو پکار رہے تھے, وہ بھی انہوں نے بیچ میں ڈال دیا ہے. صحیح, ہر چیز جو میں بول رہا تھا, اور نماز غوثیہ کا سنت طریقہ یعنی وہ جو کہتے ہیں اس کو, وہ ایک ان کے عالم دین وہ پڑھ کے سنا بھی رہے ہیں شیخ عبدالقادر جیلانی کے مزار پہ بیٹھ کے, وہ بھی انہوں نے ویڈیو ڈال دی ہے سر. اور کیا کریں آپ کے ساتھ, لوگ ایسی نیکی کر رہے ہیں کہ انہوں نے وہ نیکی کر کر کے, یعنی لوگ کہتے ہیں نا جی وہ آپ کھیر پکا کے ہمارے سامنے رکھیں نا, سر ہم کھیر آپ کے سامنے نہیں رکھ رہے ہیں. ہم نے ایک بندہ لگایا ہوا ہے کہ جو کھیر لا کے سامنے رکھتا ہے, دوسرا اس میں چمچ ڈالتا ہے, تیسرا آپ کا منہ کھولتا ہے. ٹھیک ہے جی, اور ایک چوتھا پیچھے ہوتا ہے جو تھپکی دے رہا ہوتا ہے کہ گھبرانا نہیں سر, آن لگی جی کھیر, اور وہ پھر وہ پانچواں بندہ اس کے منہ میں ڈالتا ہے. یہی کر رہے ہیں, یہی ہے نا, کلپ ڈال دیے, جے پی جیز ڈال دیے, اور کیا کریں اس سے بڑھ کے, اور کیا ہو سکتا ہے کہ آپ کو, اور کیا کر کے بتائیں, آخری درجے میں یہی کر سکتے ہیں. تو آپ بے فکر ہیں, ہمارے کام کو کوئی نقصان نہیں اس سے, یہ کرنا بھی ضروری ہوتا ہے. کیونکہ جب فتنے, قرآن و حدیث صرف نیکی کے حکم دینے کا نام نہیں ہے, برائی کو روکنے کا بھی نام ہے. یا تو مجھے بتائیں نا کہ قرآن میں صرف کرسچنز کو سمجھانے کے لیے صرف اچھے عقائد ہی بیان ہوئے ہیں, ان کے ایک ایک عقیدے کا نام لے کے اللہ نے رد بھی کیا ہے, تو ہمیں یہ سکھایا ہے. یہ کہنا کہ جی اچھائی کا ذکر اتنا کریں کہ برائی خود بخود ختم ہو جائے گی, یہ شیطان کا سب سے بڑا وار ہے. ورنہ نبی علیہ السلام یہ تو نہ فرما کے جاتے کہ برائی کو ہاتھ سے روکو, صحیح مسلم کی حدیث, ہاتھ سے نہیں روک سکتے زبان سے روکو, اور دل والا تو آخری درجہ ہے, آپ دل پہ ہی رہے نا. لیکن ہمارا معاملہ یہ ہے کہ جن لوگوں کو زیادہ بات سمجھ آئی ہوتی ہے ان کے لیے امتحان بڑا بن جاتا ہے. میں یہ جو کچھ ایفرٹ پٹ کر رہا ہوں واللہ اس کے اگینسٹ نہ تو میں آپ سے کبھی چندہ مانگا ہے نہ مانگوں گا, نہ دنیاوی منفیت کسی سے ایک رتی کی لی ہے نہ لوں گا, میں تو اپنی آخرت کی فکر میں ہوں. تو اس کی وجہ سے ہمیں یہ کرنا پڑتا ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ, تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے نفع کے لیے نکالے گئے ہو, لوگوں کو نیکی کی طرف بلاتے ہو, برائی سے روکتے ہو, اور اللہ پر ایمان لاتے ہو. سر یہ نیکی کی طرف بلانا اور برائی سے روکنا اتنی بڑی چیز ہے کہ اللہ نے ایمان کو تیسرے درجے پہ ذکر کر دیا ہے. کیوں؟ کہ نیکی کی طرف بلانے والا اور برائی سے روکنے والا ہی اصل میں وہ بندہ ہوتا ہے جو اللہ پہ ایمان لانے والا ہوتا ہے. جس کی رگ اللہ کے لیے پھٹکے. لوگ تو اپنے ماں باپ کے لیے گالی سنتے ہیں نا تو گرم ہو جاتے ہیں, اس نے مجھے ماں کی گالی دے دی. آپ میری یوٹیوب کے کلپ کے نیچے دیکھیں, ہزاروں لوگوں نے تعریف بھی کی ہوئی ہے تو چند ایک لوگوں نے کتنی کتنی گندی گالیاں نکلی لکھی ہوئی ہوتی ہیں. تو میں نے تو آج تک گالیوں کا جواب گالیوں سے نہیں دیا, ذاتیات پہ کبھی بھی نہیں آئے. ہاں قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں جس کا تعلق ہماری آخرت کے ساتھ ہے ہر وہ مسئلہ ڈسکس کرتے ہیں اللہ کے مدد سے. ٹھیک ہو گیا, جزاک اللہ. اگلا کوسچن بھی کوئی ذاتی نوعیت کا ہے. آپ نے کئی علماء کو سپورٹ کرنے کے لیے بلکہ ان علماء کو ان کے مکاتب فکر کے علماء سو کے شر سے بچانے کے لیے دلیری سے کلپس بنائے ہیں. جی الحمدللہ. کیا ان علماء میں سے کسی ایک میں بھی جرت نہیں ہے کہ آپ کی فیور میں کوئی چھوٹی سی ویڈیو ہی اپلوڈ کر دیں تاکہ کم از کم ان کی عوام بھی ایجوکیٹ ہو سکے, حق بات تک پہنچ سکے؟ نہیں, ہمیں نہ تو اس کی ضرورت ہے اور نہ مہربانی کر کے کوئی کلپ دیکھ کے بنانے کی کوشش کریں. مہربانی کریں, آپ ہمارے خلاف ہی کلپ بنایا کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان علماء کی فیور سے ہمیں تو فائدہ کوئی نہیں ہوگا, ان علماء کو ضرور نقصان ہو جائے گا. اب کئی علماء ہیں
یعنی ملنا چاہتے ہیں لیکن وہ کہتے ہیں نہ پتہ نہ چل جائے گی عوام کو. صحیح. ٹھیک ہے, ظاہر ان کی سروائیول تو اسی طریقے سے ہی چل رہی ہوتی ہے. ہاں, کوئی دلیر قسم کا بندہ ہو تو اس کو بندہ مل بھی لیتا ہے, جس کو پرواہ بھی نہ. جی گول کیپر تو ہیں, وہ گول کیپر ہیں. تو باقی یہ ذہن میں رکھیے گا, اگر میں کسی عالم کے حق میں کوئی کلپ چڑھا رہا ہوتا ہوں تو میرا مقصد قطن اس سے جواب میں یہ چاہنا نہیں ہوتا کہ وہ میرے حق میں کوئی کلپ چڑھائے. وہ ہمیشہ دین پہ حملہ ہوا ہوتا ہے. مثلا جنید جمشید رحمہ اللہ تعالیٰ کے اوپر جب یہ پورے کا پورا تماشا کیا اور سارے علماء, حتیٰ کہ طارق جمیل صاحب بھی پیچھے ہٹ گئے جو اتنے ان کے بزرگوار بھی تھے اور وہ ان کا بڑا لاڈلا تھا, میں نے فرنٹ سے لیڈ کیا انڈیویجول. میں نے جنہوں نے تھوڑا بہت کیا بھی دیوبندیوں, انہوں نے کہا کہ بچے غلطی ہو گئی ہے معافی مانگ لی چھوڑ دو. میں نے کہا جی غلطی کون سی ہے, قرآن و حدیث میں اس سے زیادہ سخت باتیں لکھی ہوئی ہیں اور پوری ڈاکٹرائن میں فٹ ہیں, اس میں اس نے گناہ کہاں سے کر دیا. فرنٹ سے لیڈ کیا اور وہ معاملہ ڈائلیوٹ ہوا. ٹھیک ہے, اور ان کو اپنے گھر کی فکر پڑ گئی. میں نے تو ان کے پھر گھر کی خبر دی کہ تمہارے بابوں نے تو اسے بڑی بڑی کی ہوئی ہیں. وہ اس لیے کہ انہوں نے قرآن و سنت پہ حملہ کر کے قرآن و سنت کی ایسی پکچر پیش کرنے کی کوشش کی تھی کہ قرآن و سنت میں تو اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں. میں نے کہا کل کو کوئی قرآن پڑھے گا, سورہ احزاب پڑھے گا, جس میں اللہ نے نبی علیہ السلام کی بیویوں کو ڈانٹتے ہوئے کہا کہ بھائی اگر اللہ اور آخرت اور رسول اللہ کو چاہتی ہو تو پھر اسی طریقے سے گزارا کرو, ادروائز طلاق دے کے فارغ کر دے گا ہمارے نبی تمہیں. اور سورہ تحریم کے اندر میں نے کہا کل کو کوئی قرآن پڑھے گا تو وہ معاذ اللہ قرآن پہ بھی شک کرنا شروع کر دے گا کہ نبی کی بیویوں سے کس طرح گفتگو ہو رہی ہے. تو میں نے کہا بھائی نہیں, یہ دین ہے, یہ اسی طریقے سے ہے. نبی علیہ السلام چونکہ ریلیجیس پرسنالٹی ہیں, آپ کی بیویاں بھی ڈسکس ہوں گی, آپ کے بچے بھی ڈسکس ہوں گے, آپ کے گھر کے معاملات بھی ڈسکس ہوں گے. اور اگر اس کو کوئی ایگزامپل کے طور پہ بیان کر دیتا ہے, گستاخی کا فتویٰ نہ لگائیں, اس کو اسلام سے نکال دینا, پھر وہ معافی بھی مانگ لے اور پھر بھی کہیں کہ نہیں بالکل ہمارا مانگے گا تو معافی ہو جائے گی, آپ کے فرقے کا مانگے گا اس کی معافی بھی قبول نہیں ہے. جب آپ اس لیول کے اوپر اتریں گے تو یہ. باقی جو علماء میرے خلاف کلپ بنا رہے ہیں میں تو ان کا شکر گزار ہوں. واللہ میں آج سنی 2014 میں نے مسئلہ 124 اے بی سی ڈی چار, میں نے اپنے اوپر الزامات کے 10 الزامات کے جوابات پہ چار نشستوں میں لیکچر ریکارڈ کروائے تھے. اس میں نے کہا تھا میری زندگی کا سرمایہ ہے وہ کلپ جو علماء نے میرے خلاف بنایا ہے, اس لیے کہ ان کلپس کی بنیاد پہ میں لوگوں کو کہہ تو سکتا ہوں نا کہ دیکھو یار, جس طرح آج وہ ایک دیوبندی عالم صاحب آئے ہوئے تھے مجھے کہہ رہے تھے آپ سے اہل حدیث کی بو آتی ہے, تو اس کا جواب مجھے کوئی ایک گھنٹے کے دینے کی ضرورت ہی نہیں. میں نے کہا جی مجھے یہ بتائیے کہ اس وقت یوٹیوب میں میرے خلاف سب سے زیادہ کلپ کس کے ہیں, تو انہوں نے کہا جی اہل حدیث کے. تو میں نے کہا جواب مل گیا آپ کو, اگر میں اہل حدیث کے منج کی بات کر رہا ہوتا تو اہل حدیث علماء میرے خلاف نہ ہوتے, پھر کہ اہل حدیث کے تو کیوں خلاف ہیں. تو میں نے کہا دوسری طرف اہل حدیث مجھے رافضی بھی کہہ رہے ہوتے ہیں, اور ایک اہل حدیث ملازم نے مجھے کہا کہ میں تو پہلے دن سے کہتا ہوں یہ دیوبندی ہے, اور اس طرح بریلوی کچھ اور الزام لگا رہے ہوتے ہیں, انہوں نے تو قادیانی تک کا بھی الزام لگایا, بلکہ یہاں پہ مفتی حنیف قریشی صاحب آئے اور 2010 میں باقاعدہ انہوں نے ان کو پٹی پڑھائی کسی نے, تو وہ مجھے کہنے لگے کہ یہ پتہ چلا اس کے ٹانڈے قادیانیوں سے ملتے ہیں, حالانکہ میں اپنی پیدائش سے لے کے 31 سال تک بریلوی رہا, 10 سال سبز پگڑی باندھتا رہا, تو اس ٹائم نہیں کسی کو میرے نام کے ساتھ مرزا نظر آیا, اور اب وہ کہنے لگے جی کہ یہ تو قادیانی ہے. خیر پھر مفتی حنیف قریشی صاحب نے 7-8 سال کے بعد مجھ سے فون پہ باقاعدہ معافی مانگی کہ جی مجھے مس گائڈ کیا گیا تھا. یہ علیحدہ بات ہے کہ انہوں نے مجھے قادیانی تو پبلکلی اناؤنس کیا تھا, معافی مجھ سے انہوں نے پبلکلی نہیں مانگی, فون پہ مانگی ہے, لیکن پھر بھی میں نے ان کو معاف کر دیا. میں ان سے بڑی محبت کرتا ہوں اہل بیت والے معاملے کے اندر, باقی جہاں پہ علمی اختلاف ہے وہ اپنی جگہ. تو اس طرح کے الزامات سے ہمیں گزرنا پڑ رہا ہوتا ہے, ہم تو یعنی لوگوں کا بڑا لحاظ کر کے چل رہے ہوتے ہیں. علماء سے کوئی ریکویسٹ نہیں ہمارے حق میں کلپ بنائیں نہ, کیونکہ ہم ان کو شرمندہ نہیں کرنا چاہتے یہ ریکویسٹ رکھ کے, کیونکہ ہمیں پتہ ان میں اتنی تڑ ہے ہی نہیں کہ بنائیں. اور میں جن کے لیے بنا رہا ہوں میں ان علماء کو فیور نہیں دے رہا ہوتا, میں ان پہ جو جھوٹے الزامات ہیں ان کے اوپر بات. اب کل مجھے 2-3 بندوں کی ای میل آئی ہے, کسی بندے نے غامدی صاحب کے بارے میں ایک اخباری تراشا بنایا خود سے, ٹھیک ہے, بڑے گندے الفاظ ہیں وہ, مطلب اس لیے میں نے سوال کے طور پہ بھی اس کو انٹرٹین نہیں کیا. یعنی ان کے بارے میں اتنی عجیب و غریب یعنی باتیں انہوں نے منسوب کی کہ انہوں نے یہ فتویٰ دے دیا. تو وہ پھر میں نے غامدی صاحب
کی ٹیم سے رابطہ کیا، انہوں نے کہا جی یہ تو جعلی ہے چیز. میں نے کہا جی میں صرف رابطہ اس لیے کر رہا ہوں کہ مجھے کوئی پوچھے میں بتا دوں گا، ادروائز تو وہ الفاظ اخباری الفاظ کی ورڈنگ سے مجھے پتا چل گیا. اے تو اس اخبار کا فرنٹ پیج کوئی نہیں تھا پتا لگے تاکہ نہ تاریخ تھی کہ کس اخبار میں کس تاریخ کو آیا کہ بندہ کاؤنٹر ویریفائی کر دے. دوسرا اس میں جو انہوں نے الفاظ لکھے ہوئے ہیں نا، مولوی جتنی بھی حکمت کا شکار ہو جائے نا، چونکہ مولوی کے اندر جو زہر ہوتا ہے نا غصے کا، وہ کہیں نہ کہیں ظاہر ہو ہی جاتا ہے. انہوں نے بڑی پیارے الفاظ میں نا، وہ لگتا ہے واقعی اخباری تراش ہے، لیکن اینڈ پہ اس نے لکھ دیا کہ غامدی صاحب کہنے لگے کہ میری شریعت میں یہ جائز ہے. حالانکہ وہاں لکھنا چاہیے تھا غامدی صاحب نے کہا کہ میرے نزدیک یہ جائز ہے. یہ تو غامدی صاحب کیا ہے، یہ تو کوئی بھی دنیا کا بڑے سے بڑا مولوی یا بڑے سے بڑا فن خامی نہیں کہے گا کہ میری شریعت ٹھیک ہے، اتنی بڑی غلطی تو نہیں کرے گا. پھر غامدی صاحب جیسا منکسر المزاج بندہ، ہمیں علمی اختلاف اپنی جگہ ان سے، وہ تو ہمیشہ کہتے ہیں یہ میری رائے ہے، آپ بھی اپنی رائے سے رکھ سکتے ہیں. میرے نزدیک قرآن و سنت میں یہ آیا ہے، یہ تو انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ میری شریعت میں یہ ہے. تو یہ تو سیدھا سیدھا اناؤنسمنٹ ہے کہ میں نے شریعت بنائی ہے. تو وہ چونکہ مولوی اسی طریقے سے کہتے ہیں نا کہ علی کی شریعت میں یہ جائز ہے، یعنی مجھے جب ٹانٹ کرنا ہونا تو وہ ٹانٹ کے طور پہ جملہ بولتے ہیں کہ اس کی شریعت میں تو یہ حرام ہے، اس کی شریعت میں مراد یہ کہ یہ کسی اور دین کے اوپر ہے. ٹھیک ہے نا، یہ جملہ ہوتا ہے. جیسے کہ وہ سبحان سبوح کتاب لکھی احمد بریلوی صاحب نے، ہے نا، اس میں انہوں نے نا اہل حدیث کو ٹانٹ کرتے ہوئے نا بڑے بڑے عجیب و غریب الفاظ استعمال کیے ہیں کہ وہابیوں کا خدا تو کشتی بھی لڑتا ہے، وہابیوں کا خدا تو جھوٹ بھی بولتا ہے، وہابیوں کا خدا تو یہ بھی کرتا ہے، بڑی بڑی گندی باتیں لکھ کے نا، اس لیے کہ وہ جو اہل حدیث کی کتابوں میں کچھ ایسی باتیں تھیں جو قابل مذمت تھیں. اہل حدیث بھی نہیں کہنا چاہیے، اسماعیل دہلوی صاحب جو دیوبندیوں کے بزرگ ہیں اور بعض اہل حدیث بھی ان کو آن کرتے ہیں، وہ جتنی جتنی عجیب و غریب باتیں لکھی تھیں نا، وہ انہوں نے کہا کہ وہابیوں کی خدا یہ کہتا ہے. حالانکہ وہابیوں کا خدا ہو یا ہندوؤں کا خدا ہو یا کرسچنس کا خدا ہو، مسلمانوں کا خدا ہو، سنیوں کا ہو، شیعوں کا، ایک ہی ہے نا. تو احمد بریلوی صاحب سے اگر آپ پوچھیں گے نا تو وہ کہیں گے میں اپنے والے خدا کی بات نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جس خدا کو مانتے ہیں نا یہ خدا اور ہے، تو ٹھیک ہے ہم اس کو انڈورس کریں گے. جس طرح میں بھی کہتا ہوں کہ کتابوں کا خدا اور ہے اور بابوں کا خدا اور ہے، مطلب یہ نہیں ہے کہ بابے کسی اور خدا کو مانتے ہیں، مراد یہ کہ بابے جس خدا کی تعلیمات پیش کر رہے ہیں وہ والا خدا نہیں ہے جس کا تعارف محمد رسول اللہ نے کروایا تھا. اگرچہ پرسنالٹی ایک ہی ہے لیکن اس کی وہ کوالٹیز جو محمد رسول اللہ نے تعلیم کی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے وہ ماننی ہے، نہ کہ جو بابوں نے سکھائی ہیں وہ ماننی ہے. وہ کہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے، لیکن یہ ہم اپنے غصے کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں مہذب الفاظ میں. صحیح. تو اس سے یہ پتہ چل جائے گا یہ میری ورڈنگ ہے. اب وہاں پہ بھی انہوں نے غصے کا اظہار کیا اور کہا کہ جی وہ غامدی صاحب کہتے ہیں کہ میری شریعت میں یہ جائز ہے اگر کوئی یہ کر لے، وہ یعنی گندے الفاظ ہیں، میں اس کو انٹرٹین بھی نہیں کرنا چاہتا. تو وہ جب پوچھا ان کا جی غامدی صاحب کہہ رہے ہیں مجھے تو پتہ ہی کوئی نہیں ہے میں نے کہاں کہا ہے، یہ پہلے تو ایسی کوئی بات ہی نہیں کی ہے. وہ ہر ہمیں تو تراشے سے پتہ چلا، اور مجھے ای میل کر رہے ہیں لوگ اتنی. یار میں لوگوں سے بھی ریکویسٹ کروں گا، آپ کو کوئی بھی بات پتہ چلے سر، آپ اس طریقے سے بے دھڑک اس کو عام نہ کرنے شروع کر دیا کریں تحقیق کی روشنی میں. آپ جنرل پوچھ لیں کہ جو کچھ اگر کوئی ایسے ایسے کہے تو وہ کیا ہے، تو غلط ہے. میں نے تو غامدی صاحب کا جو ایک تھا کہ کوئی غیر محرم مرد و عورت آپس میں مسافہ کر سکتے ہیں، میں نے تو اس کے اوپر بھی رد کیا تھا. ٹھیک ہے نا، ٹھیک. تو اور وہاں پہ ہی انہوں نے جو ڈسکشن کی ہے صرف مسافے کو جائز کہا تھا، باقی انہوں نے کہا کوئی حرکت نہیں کوئی اس طرح کی کر سکتا. تو یہ اب جو باقی حرکتیں جو کچھ وہ ایک چیئرمین صاحب کی ویڈیو لیک ہوئی ہے اس کو وہ ریلیٹ کر رہے ہیں کہ غامدی صاحب نے جسٹیفائی کر دی ہے، تو ایسا نہیں ہے، نعوذ باللہ، بالکل جھوٹا الزام ہے. تو علماء سے ہم کوئی ایکسپیکٹ نہیں کرتے ہمارے حق میں ویڈیو بنائیں. ہم سے آپ ہمیشہ امید رکھیں کہ جب کبھی بھی آپ پہ قرآن و سنت کے حوالے سے حملہ ہوا، انشاءاللہ آپ کے فرقے کا کوئی مولوی ایک بھی نہ آپ کے ساتھ کھڑا ہوا، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، کیونکہ ہم قرآن و سنت کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہوں گے، وہ آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہو رہے ہوں گے. اور آپ ہمارے ساتھ نہ کھڑے ہوں اس لیے کہ ہمیں پتا ہے کہ جس دن آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے تو جب آپ بیٹھنے لگیں گے دوبارہ اس ممبر پہ، ممبر کھینچ لیا ہوگا آپ کی عوام نے، تو آپ پیچھے گر پڑیں گے. آپ کی نوکری بھی گئی، آپ کی خطابت بھی گئی، آپ کا سب کچھ گیا، ہمیں پتہ ہے نا. تو اس لیے مہربانی کر کے آپ اپنے ساتھ ظلم نہ کریں، اور الٹیمیٹلی ہمارے ساتھ بھی ظلم کر رہے ہوں گے، اس لیے کہ جب آپ کے ساتھ ایسا ہوگا تو ہمیں آپ پہ ترس ہوگا آئے گا، اور کئی لوگ جو کوئی ارادہ بھی رکھتے ہوں گے وہ بیچارے ڈر کے پیچھے ہٹ جائیں گے. تو اپنی اپنی جگہ رہیں، جس جس فرقے میں ہیں ادھر ادھر رہ کے دعوت و تبلیغ کا کام جاری رکھیں. ٹھیک ہو، جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کوشچن علی بھائی، روزہ رکھنے
اور روزہ کھولنے کی مسنون دعائیں بتا دیں اور عربی میں آہستہ آہستہ ریکارڈ کروا دیں تاکہ ہم سن کر یاد کر لیں، پلیز ان کا ترجمہ بھی بتا دیں۔ کھولنے اور رکھنے کی دعائیں تو کوئی نہیں، صرف ایک روزہ افطار کرنے کی دعا ہے جو صحیح سند سے ثابت ہے، سنن ابی داؤد میں صحیح سند کے ساتھ ہے کہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے بارے میں وہ تابعی کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر مٹھی کے بعد داڑھی کاٹ دیا کرتے تھے مطلقاً۔ ایک تو بخاری میں آتا ہے نا کہ حج اور عمرے پہ کاٹتے تھے، اس کے علاوہ بھی، اور حج و عمرے پہ جو کاٹتے تھے نا وہ انہوں نے حج سے 2 مہینے پہلے بڑھائی ہوئی ہوتی تھی۔ وہ یہ اجتہاد کرتے تھے جیسے میں نے سر کو حلق کروانا ہے نا، میں داڑھی کے بال بھی کاٹ کے اپنی حاضری لگواؤں اللہ کی بارگاہ میں۔ تو ابو داؤد کی حدیث کے الفاظ ہیں کہ عبداللہ بن عمر مٹھی کے بعد داڑھی کاٹ دیا کرتے تھے، اور دوسرا وہ افطار کے وقت دعا پڑھا کرتے تھے، ذہب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ۔ ذہب الظما، پیاس چلی گئی، یہ عظما میں زوئیں ہیں جسے اردو میں کہتے ہیں، عظا عربی میں۔ ذہب الظما وابتلت العروق، اور رگیں تر ہو گئیں۔ ذہب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ، اور اللہ کے حضور ہمارا اجر پکا ہو گیا۔ اور ظاہر ہے کہ یہ روزہ کھولنے کے بعد کی دعا ہے، پہلے کی نہیں ہے، یعنی جب آپ پانی پی لیں، رگ تر کر لیں۔ یہ ایک دعا ثابت ہے افطار کے وقت، بلکہ سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ روزہ دار کی دعا قبول ہوتی ہے خصوصاً افطار کے وقت۔ افطار کے وقت آپ تمام مسنون دعائیں کریں، صبح و شام کے جو اذکار میں شام کے اذکار ہیں وہ بھی کریں، اور دعائیں کریں صبح و شام کے اذکار جو بلو کارڈ پہ ہیں، گرین کارڈ والی دعائیں کریں، قرآنی دعائیں کریں، جتنی مرضی دعائیں مانگیں، اور یہ والی دعا افطار کے بعد ہے۔ باقی یہ جو پبلک میں ایک مشہور دعا ہے نا، اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت، پہلے تو یہ دعا ہی انہوں نے نا ضرب تقسیمیں لگا کے لمبی کی ہوئی ہے۔ یہ دعا صرف اتنی ہے، اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت، بس۔ لیکن یہ آپ کو پتہ نا، ان کی تسلی نہیں ہوتی، واقعین عذاب القبری، واقعین عذاب الحج، یہ خود لگایا ہوا انہوں نے۔ ان کو کہیں یہ جو دعا حنفی بتا رہے ہیں، یہ دعا خود کدھر لکھی ہوئی ہے؟ تو یہ دعا بھی نہیں حدیث کی کتاب سے دکھا سکتے، یہ بھی ابو داؤد میں ہے، لیکن اس کے ساتھ امام داؤد نے لکھا ہے کہ یہ مرسل روایت ہے، یہ تابعی نبی علیہ السلام سے بیان کر رہا ہے، اس کی حدیث کی سند ہی مکمل نہیں، یہ یعنی ضعیف ہے، ضعیف میں بھی لوس درجے کے اوپر ہے۔ لیکن وہ بھی دعا غلط ہے، وہ جو حدیث میں الفاظ ہیں وہ یہ نہیں ہے، وہ یہ ہے اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت۔ انہوں نے کیا بنایا، اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت۔ کتنی چیزیں جوڑی ہیں انہوں نے، تو جوڑتے جاتے ہیں، جوڑتے جاتے ہیں، جوڑتے جاتے ہیں۔ روزہ رکھنے کی تو کوئی دعا نہیں ہے، روزہ رکھنے کی نیت ہے صرف، اور نیت دل کے ارادے کا نام ہوتا ہے، زبان سے نہیں، وہ بھی انہوں نے بنائی ہوئی ہے، وہ بھی صومی غدن نوائی تو من شہری رمضان، میں کل کے رمضان کے روزے کی نیت کرتا ہوں، آج کی تو نہیں کرتا، وہ ایک دن پہلے ہی کر، وہ لفظ بھی بنا رہے تھے، کوئی صحیح بنا دے یار، پھر کہہ رہے بزرگوں نے، بزرگوں نے چنگے لانا ہے، بزرگوں کو آج کل کا بھی فرق نہیں سی پتا، ٹھیک ہے نا، تو ہونا چاہیے کہ میں آج کے روزے کی نیت کرتا ہوں، ایک دن پہلے، لیکن وہ ہے ہی غلط ہے، نیت تو دل کا ارادہ ہے۔ دیکھیں یہ تو حدیث ٹھیک ہے، بخاری میں بھی ہے، مسلم میں، بخاری کی پہلی حدیث ہے، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ، نیت تو ہر کام کی آپ نے کرنی ہے، لیکن وہ دل کا ارادہ ہے۔ آپ کبھی وضو کے لیے کرتے ہیں نیت؟ نہیں، نیت کرتا ہوں اس وضو کی خاص واسطے نماز عشاء کے، سامنے اس ٹوٹی کے، ہیں تو نہیں کرتے ہی نیت۔ ہم کیا نیت کرتے ہیں؟ صرف وضو سے پہلے دعا پڑھتے ہیں، بسم اللہ یا بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیٹس آل۔ باقی اور یہ ساری نیتیں بھی جو ہے نا، یہ دعائیں ہوتی ہیں، نیت کہیں بھی نہیں آتی ہے، نہ نماز کی کوئی نیت ہے، نہ کوئی روزے کی نیت ہے، اور حج کے لیے ہے، وہ بھی نیت نہیں، اس کو دعا ہی کہنا چاہیے۔ تو باقی تو جتنی بھی صبح شام کے اذکار ہیں وہ سب کی سب دعائیں ہیں۔ تو آپ یہ دعا مانگیں، ذہب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ، اگر عربی میں نہیں آتی کوئی مسئلہ نہیں، آپ اردو میں مانگ لیں کہ پیاس چلی گئی،
رگے تر ہو گئیں اور اللہ کے حضور ہمارا اجر پکا ہو گیا انشاءاللہ تعالی. اور اس کے علاوہ آپ مغفرت کی دعا کریں. ابن ماجہ میں عبداللہ بن عمر بن عاص کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ یہ چونکہ قبولیت کا وقت ہے تو وہ اپنے لیے مغفرت کی دعا کیا کرتے تھے. اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار, یہ دعا مانگے. اللہم اجرنا من النار, یہ مانگے. ٹھیک ہے, رب اجعلنی والی دعا مانگے. اور جتنی دعائیں آپ کو یاد ہیں افطار کے آخری, یعنی افطار سے جسٹ پانچ منٹ پہلے دعائیں مانگنا شروع کرتے ہیں اور وہ قبولیت کا وقت ہے, آپ دعا مانگتے تھے. باقی جو روزہ کھولنے کے بعد کی دعا ہے نا, بس وہی ثابت ہے. نہ روزہ رکھنے کی کوئی دعا ہے, ہاں سحری سے پہلے بسم اللہ پڑھ لیں اور افطار کے وقت بھی بسم اللہ پڑھ لیں, وہ تو ہے جنرل. اور کوئی دعا نہیں ہے, وہ جنرل دعا ہی ہے. ٹھیک ہے, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کوسچن علی بھائی, آج کل آپ کے کلپس میں آیات اور احادیث کے امیجز نہیں لگائے جا رہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی کئی ایک مدنی وجوہات ہیں. میں مدنی پھول عرض کر دیتا ہوں چونکہ سوال آ گیا. پہلی تو بات یہ کہ ہمارے آلموسٹ کریٹیکل جتنے بھی کلپ ہیں ان میں جے پی جیز آ چکے ہیں احادیث کے, اور شاید ہی کوئی ایسا کلپ ہو جس میں اب ضرورت باقی بچی ہو. اب ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ صرف ان کلپس میں ہم جے پی جیز لگائیں گے جن میں واقعی کوئی ایسی چیز آ جائے جینوئن کہ جس کا لوگ انکار کرنے والے ہو جائیں کہ یار یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنا بڑا بلنڈر ہوا ہو. باقی جو لوگ خود سنتے ہیں چیزیں, لوگوں نے بچپن سے سنی ہے, بارہا سنی ہے, لیکن وہ کہانیاں سمجھ کے سنی ہیں, ہم بتا دیتے ہیں یہ کہانی ہے, یہ مسلم شریف میں ہے, بخاری میں ہے. میرا کوئی کلپ ایسا نہیں ہوتا جس میں میں حدیث شریف کی کتاب کا نام نہ بتا رہا ہوں. آج بھی جتنے آپ سوال کر رہے ہیں میں ایک ایک کا نام بتا رہا ہوں نا, کہ یہ بخاری میں ہے, یہ مسلم میں ہے, یہ ترمذی میں ہے, یہ ابو داؤد میں ہے. تو وہ آپ اسلام 360 میں جا کے قریب قریب الفاظ لکھیں, دو خود بھی تھوڑی محنت کر لیں. جے پی جیز والا ایشو یہ ہو گیا تھا, ایک تو جے پی جیز کی وجہ سے ہمارے کلپس ڈیلے ہونے شروع ہو گئے تھے کیونکہ وہ بہت محنت والا کام ہے. ایک آپ جو کلپ دیکھتے ہیں نا, اس کے جے پی جیز نکالنے میں 8-10 ورکنگ آورز لگتے ہیں کنسنٹریشن کے ساتھ, اور وہ بھی میرے جیسے بندے کو جس کو پتہ ہے کہ کہاں سے نکالنا ہے. جس کو نہیں پتا تو اس کو تو آپ ایک مہینے کے لیے بھی دیتے تو نکالتے ہی رہے گا وہ. پھر کئی کتابیں ایسی ہیں جو نایاب ہوتی ہیں, ان کو ڈھونڈنے کا مسئلہ ہوتا ہے. تو ہم وہ سارے کریٹیکل کلپس تو اب آ چکے ہیں مارکیٹ میں, اب ہم آج کل اوائڈ کر رہے ہیں. ہم جس طرح آیات ہیں تو میں نے سوچا کہ آیات کی ہمیں جے پی جی ڈالنے کی کیا ضرورت ہے. آج جب میں پڑھ رہا ہوں اس کا ترجمہ بتا رہا ہوں اور قرآن میں وہ موجود ہے, تو اس سے تو کوئی عالم تو نہیں, کوئی فرقہ باز مولوی انکار تو نہیں کرے گا نا کہ انجینئر نے جو یہ آیت پڑھی ہے ہی کوئی نہیں ہے. اس طرح تو کوئی نہیں, حوالہ آ رہا ہے. یہ آیت کی میں عربی پڑھ دیتا ہوں, یہ ترجمہ پڑھتا ہوں, اور کئی ایک ہے جو مسلمان ہونے کے ناطے آپ نے زندگی میں کبھی نہ کبھی سنا ہی ہوتا ہے. آیات کی ضرورت نہیں. رہی احادیث میں بتا رہا ہوں بخاری میں موجود ہے. اگر کوئی کہتا ہے نہیں موجود ہے, پھر آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ میں رابطہ کریں. ویسے میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں آپ مشکات لے لیں, مشکات میں آلموسٹ ساری احادیث آپ کو مینیجیبل فارم میں مل جائیں گی. ہمارے کلپس ڈیلے ہو رہے تھے, یہ بھی شاید اتنی بڑی وجہ نہ ہوتی. اصل بڑی وجہ جو میں نے فیل کی تھی, جو مجھے پہلے بھی اس چیز کا احساس ہو رہا تھا, کہ ویڈیوز میں گفتگو کرتے ہوئے جو ایک مقرر کے فیس ایکسپریشنز ہیں, اب دیکھیں آپ یہاں پہ جتنے 50-60 کے قریب لوگ بیٹھے ہیں, آپ اسی مجلس کو جب جا کے گھر موبائل پہ یا ٹی وی پہ یا لیپ ٹاپ پہ دیکھیں گے نا, اور یہاں بیٹھے ہوئے جو آپ فیل کر رہے ہیں, زمین آسمان کا فرق ہے. جب تک آپ لوگ یہاں آئے نہیں تھے اس وقت تک تو آپ کو فرق محسوس نہیں, لیکن اب فرق محسوس ہوگا. اسی طرح کا فرق ہے فیس ایکسپریشنز کا بھی. کئی بڑے کریٹیکل فیس ایکسپریشنز ہوتے ہیں جب ہم جے پی جی لگاتے ہیں وہ پیچھے چھپ جاتے ہیں. میں اس حدیث کو ایک انداز سے بیان کر رہا ہوں نا, وہ انداز دیکھنے والے کے اوپر اثر کرتا ہے, اور جب وہ کریٹیکل الفاظ اور میرا بولنے کا انداز, میری آنکھوں کا اشارہ آیا ہے اور اس وقت سامنے جے پی جی آ گئے, وہ جو ایک روحانی اثر جانا تھا وہ ختم. آپ ڈاکٹر سرار صاحب کو بھی ذرا قرآن بیان کرتے ہوئے دیکھیں اور باقیوں کو بھی, فرق نہیں نظر آتا آپ کو؟ بہت فرق, بلکہ فرق کہنا بھی گستاخی ہے, کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. دور دور تک کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, کیوں؟ وہ سارے ان کے فیس ایکسپریشنز ہیں, آنکھوں کے اشارے ہیں, آواز کا اتار چڑھا ہوا ہے. یہ ایکسپریشنز ان جے پی جیز کی وجہ سے ہرڈل کا شکار ہو رہے تھے. پلس
میں ایک فلو میں اتنی آیات اور احادیث بیان کر جاتا ہوں فل بدی کہ اگر آپ ان کے جے پی جیز لگانے شروع کریں تو بعض اوقات جے پی جیز کے لیے ٹائمنگ ختم ہو جاتی ہے اور وہ حدیثیں گزر چکی ہوتی ہیں. ظاہر ہم کم از کم دو تین سیکنڈ تو حدیث ڈسپلے کریں گے نا, لیکن میں پانچ سیکنڈ کے اگر دو تین حدیثیں گزار جاتا ہوں, اور میں نے کئی ایک گزاری ہیں جس کا آپ نے نمائندہ کلپ میرا دیکھنا ہونا اس کے اوپر. یہ پچھلے دنوں میرا ایک جو کلپ چڑھا ہے دنیا کا حرام جنت کا انعام, آپ ذرا اس کے جے پی جی میں کہتا ہوں جی آپ ایز اسائنمنٹ لے لیں, وہ 17 منٹ کا کلپ ہے آلموسٹ, اس کے جے پی جی آپ ایک مہینے میں بھی بنا دیں. میں نے جب وہ سنا نا میں کہ فرانے دے کلپ میں بنا بیٹھا. پھر جب میں نے دیکھا کہ یار اس کی اگر میں نے جے پی جیز بھی لگائے تو یہ تو اتنی حدیثیں ہیں کہ یہ تو میری شکل تو غائب ہوگی, جے پی جی چلتے رہیں گے, تو خبریں تو نہیں میں نے لوگوں کو سنانی. پھر اس سے اگلی بات, میری اپنی ایک کریڈیبلٹی ہے اللہ کے فضل سے. اصل بات تو 7-8 سال ہو گئے مجھے دعوت کا کام کرتے ہوئے, سارے مولویوں کے ساتھ آپ میچ میرے دیکھ چکے ہیں, الٹیمیٹلی یہ ثابت ہوا ہے کہ سب کہانی ہے, ایک ہی بندہ صحیح بات کر رہا ہے. اب آپ کو میں کتنی کریڈیبلٹی اپنی منواؤں جب ایک اسپیکر کی کریڈیبلٹی ہوتی ہے. اور لیکن یہ کریڈیبلٹی ویسا نہ سمجھیے گا کہ مولوی کہتے ہیں جی گستاخی ہے سوال کرنا. سوال آپ اب بھی کر سکتے ہیں, ہمارے واٹس ایپ گروپوں میں رابطہ کریں, لوگ آپ کو بتائیں گے یہ بات کہاں لکھی ہوئی ہے. ابھی پچھلے دنوں میرے ایک کلپ چڑھا نا, اس میں میں نے ایک فقہ حنفی کا حوالہ دے دیا تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کے روزے کی حالت میں آپ بوٹی کے ساتھ دھاگا باندھ کے اس کے گلے میں لٹکائیں اور باہر کھینچ لیں تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. اب یہ ایک بہت ہی ایک مذہب کا خیز بات تھی, تو یہ اس میں ضروری تھا کہ ہم اس میں فتاوی عالمگیری یا در مختار کا نا جے پی جی لگاتے ہیں, لیکن میں نے نہیں لگایا کیونکہ ظاہر ہے میں وہ ایکٹ بھی کر رہا تھا. تو میں نے کہا یار, حالانکہ مجھے وہ غلام الدین بھائی نے کہا کہ علی بھائی پے آ جائے پی ڈی ایف لا دو بچ, اور میں کہا نہیں یار میں جو پریزنٹ کر رہے ہیں نا وہ پھر میری بوتھی چھپ جائے گی. تو اچھا وہ ہم نے اسکپ کر دیا. تو آپ دیکھیں کہ میری ویڈیوز کے نیچے لوگوں نے باقاعدہ وہ کاپی پیسٹ کر کے والے لگا دیے ہیں کہ یہ جلد ہے, یہ ہے عربی بھارت بھی اردو بھی سب لکھ کے لگا دیے. تو لوگ تو اب میں کہتا ہوں کہ وہ اکثر وہ پنجابی منٹوڑی سے معاملہ نا کہ باندر ہاتھ بندوق آئی یا باندر ہاتھ ماچس آئی انہیں پورے شہر میں آگ لگا دی. یعنی کسی بندر کے ہاتھ میں ماچس آئی تو اس نے پورے شہر کو آگ لگا دی. سر ہمارا حال یہ ہے کہ ہمارے ہاتھ جب یہ چیز آئی ہے نا تو ہم نے شہر کو آگ نہیں لگائی, ہر بندے کو ایک ماچس لے کے دے دی ہے, اے لے تو لے جا ماچسا ونڈ رہے ہیں تاکہ ہر جگہ آگ لگ جائے. یعنی وہ میں آگ پازیٹیو سینس میں, جیسے ہمارے پرائم منسٹر صاحب سونامی کو پازیٹیولی یوز کرتے ہیں حالانکہ سونامی نیگیٹو ورڈ ہے, تو میں اس سینس میں, یا میں کہتا ہوں وہ 5B میرا علمی ایٹم بم ہے, اس سے مراد تباہی والا ایٹم بم نہیں ہے, اس سے مراد گمراہی کی تباہی کرنے والا. ٹھیک ہے وہ استعمال ہو سکتا ہے, اس میں کوئی ایسا حرج نہیں ہے. تو وہ میری اپنی کریڈیبلٹی ہے, یہ بھی ایک ریزن ہے. میں نے دیکھیں 8-10 ریزنز آپ کو گنوا دیے. اور پھر فیس ایکسپریشن چھپتے تھے آپ میرا ایک, میں آپ کو کلپ کہتا ہوں, میں دعوے سے کہتا ہوں آپ 10 دفعہ کلپ دیکھیں, 10 دفعہ آپ پہ اثر نہ چھوڑے تو آپ مجھے آگے پکڑ لیں. سیدنا ابو ذر غفاری کے اوپر میری فلم بدی ریکارڈنگ ہے, کوئی میری تیاری نہیں, نہ میں نے کوئی دیکھ کے خبریں پڑھی ہیں, ویسے ہی میں فلم بدی گفتگو کرتا ہوں. تھوڑی بہت ضرور میرے ذہن میں ایک ہوتا ہے کہ میں, یعنی سوالات چونکہ مجھے پہلے مل جاتے ہیں مجھے پتہ ہوتا ہے, لیکن میں کبھی کسی سوال کے لیے اس طرح یعنی وہ نہیں کرتا, میں نوٹس بنائے ہوئے ہوں کیونکہ پھر میرے دل کے جذبات رہے. اب یہ جو آپ جو کچھ میں بول رہا ہوں مجھے تو نہیں پتا نہیں یہ کچھ بولنا ہے, مجھے سوال کا پتہ تھا یہ تھا تو اتنا مجھے پتا تھا. میں اب اس کرسی میں بیٹھتا ہوں دعائیں مانگ کے بیٹھتا ہوں کہ اللہ زبان سے حق جاری کر اور ایسی بات جاری کر لوگوں کے دل پہ اترے, دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے. پر نہیں مگر طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. تو وہ ہے. تو اب وہ ابو ذر غفاری والا جو کلپ ہے جب ہم وہ چڑھانے لگے نا, وہ اسی رات کو ہی چڑھایا. اب وہ شروع کی حدیثیں تو میں نے 2-3 نکالی, وہ جب آگے دڑ کئی ایک حدیثیں آنی, او میں کہ فرحان صاحب رہن دو اس طرح ہی چڑھاؤ. پھر میں نے اپنے ایکسپریشنز بھی دیکھ لیے کہ میں جس طریقے سے وہ بیان کر رہا ہوں اگر اس دوران یہ جے پی جی آنا شروع ہو گئے نا اس کا مزہ ختم ہو جائے گا. آپ دیکھیں اور کوئی چیز غلط نکلے آپ ضرور رابطہ کریں, کوئی چیز اس میں کوئی ڈینائی بھی نہیں کرے گا. اور یہ سب کچھ میں 7-8 سال دعوت و تبلیغ لانچ کر کے سب کچھ کرنے کے بعد کہہ رہا ہوں. اس کے باوجود ہمارے 2 چینلز ایسے ہیں جن پہ جے پی جیز ڈسپلے ہو رہے ہیں, میری یہی ساری باتیں جے پی جیز کے ساتھ بھی آ رہی ہیں. اچھا ہاں
نور ہدایت اور راہ ہدایت. رمضان کے کلپ میں نے ریکارڈ کرائے 2 سال پہلے، 4 نشستوں میں میں نے 7-8 گھنٹے کے یہاں پہ رمضان کے سارے مسائل کور کیے تھے. اس وقت جے پی جیز نہیں لگاتے تھے. اب اس رمضان میں ہمارے غلام محی الدین بھائی نے اس کے کلپ بنائے ہیں، اور کلپس میں جتنی حدیثیں تھیں میں نے نمبر تو بتائے تھے، انہوں نے ایک ایک حدیث ڈسپلے کرا دی ہے. تو کروا رہے ہیں لوگ. انڈرسٹینڈ اسلام کے اوپر آپ چلے جائیں، اس میں تو علماء کے کلپ بھی ساتھ وہ جوڑ رہے ہیں. ہم تو کاپی رائٹس کے ڈر کی وجہ سے نہیں جوڑ رہے ہوتے نا، چونکہ ہمارا چینل مونیٹائز بھی ہے، تو مونیٹائز چینل کے اوپر کاپی رائٹس کے زیادہ خطرہ ہوتا ہے. ویسے 30 سیکنڈ تک یا 30% آف ہول ویڈیو کو الاؤ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ہم اس چکر سے بچتے ہیں، کیونکہ زیادہ اسٹرائک آ جائیں 8-10 کے قریب تو پھر چینل ڈیلیٹ ہونے کا خطرہ بھی ہوتا ہے. لیکن انہوں نے چونکہ مونیٹائز نہیں کیے ہوئے چینلز، وہ ان چیزوں کا خیال بھی رکھتے ہیں، پھر وہ نیچے ڈسکرپشن کے اوپر ڈال دیتے ہیں. بل خطرہ ہے ان کا بھی، لیکن وہ کام کر رہے ہیں. تو اس لیے ہم نے یہ جے پی جیز ڈالنا چھوڑ دیے تاکہ اس طرح کی یعنی کوئی ڈیلیز نہ آئے. البتہ اب بھی ہمارے چینل سے وہ تمام چیزیں جو بہت کریٹیکل ہوں گی کہ وہ کہیں گے یار یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، اس کے لیے انشاءاللہ تعالی ہم ضرور جے پی جیز کا اہتمام کریں گے، یہ میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں. لیکن جو نارمل چیزیں ہیں جو بیان ہو رہی ہیں، اور میں حدیثوں کی کتابوں کے حوالے دے رہا ہوں، ٹھیک ہے، آپ کو اگر بہت شوق ہے تو آپ ضرور ہمارے واٹس ایپ گروپ میں رابطہ کریں، وہ آپ کو بتا دیں گے. لیکن اس کی وجہ سے آپ ویڈیوز کا مزہ خراب نہ کریں، ٹھیک ہے نا. بلکہ بعض لوگ تو ہم سے اس پہ بھی لڑتے ہیں کہ آپ اہل سنت پاک .com کا ٹیگ نہ لگایا کریں، وہ کہتے ہیں یہ بھی ہمیں ڈسٹرب کرتا ہے. لیکن آپ کو نہیں پتا، یا علماء کے شر کے بچنے سے بچنے کے لیے ہمیں کرنا پڑتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کبھی بھی آپ کوئی ایسی بات کریں گے جو کسی مکتبہ فکر کے اوپر زد پڑ رہی ہوگی، اس کے پاس پہلا ہتھیار ہی ہوتا ہے کہ یہ کوئی نیا فرقہ نکلا ہے. اس کا توڑ ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم اپنے وہ جیسے وہ باپا جانی نے یہاں وہ بیج لگایا ہوتا ہے نا، غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی. آپ کو یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ باپا جانی جو ہے وہ غیبت کو جائز سمجھتے ہیں، کہے گا نہیں. تو ہم نے بھی یہ بیج لگایا ہوتا ہے اہل سنت پاک .com، یعنی یہ ہم اہل سنت کے منج کے اوپر ہیں، کوئی نیا فرقہ نہیں ہے، یہ وہی کتابیں ہیں، سامنے بھی یہ اسی لیے سجائی ہوئی ہیں، ورنہ تو یہ کتنے سالوں سے وہ شوکیس میں تھی، صرف میں پڑھنے کے لیے نکالتا تھا، صرف پڑھنے کے لیے. اب پڑھی بھی ہوتی ہیں اور پڑھی بھی ہوتی ہیں، تاکہ کوئی اگر کسی کو وسوسہ آئے اہل سنت پاک .com پڑھے، پھر بھی دعا کام نہ کرے، تھوڑا نیچے آ جائے تو قرآن نظر آ جائے گا، تھوڑا ادھر دیکھے گا بخاری نظر آ جائے گا، ادھر دیکھے گا مسلم. تو اب یہ اتنے سارے بیجز لگانے کے بعد بھی اگر کسی کو وہم آئے کوئی نیا فرقہ ہے، پھر جب میں بول رہا ہوں تو ایک ایک حوالہ دے رہا ہوں. تو یہ دعوت کا کام بڑی ہوشیاری سے کرنا پڑتا ہے. اس لیے ہم نے ایک عرض کیا ہے کہ ہم میں شرافت، زہد، غنا اور دنیا سے بے رغبتی تو مولا علی والی ہے، لیکن ہوشیاری، چلاکی مولا علی کے مخالفین والی ہے. لیکن ہم یہ چلاکی کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے استعمال نہیں کرتے، بلکہ مخالفین کے شر سے بچنے کے لیے وہ چلاکی استعمال کرتے ہیں. اور ایک اور بھی عرض کیا ہے کہ پچھلے 1400 سال سے شیعان علی رو رہے تھے، اب ہم نے ان کو کہا کہ رونا دھونا بند کرو بھائی، ٹھیک ہے، اب علی کے مخالفین کے رونے کا وقت شروع ہو چکا ہے، قیامت تک اہل بیت کے مخالفین کا انشاءاللہ. آپ دیکھ رہے ہیں ہماری دعوت کی برکت سے کئی لوگ ہیں جنہوں نے ماتم اور یہ زنجیر زنی اس طرح کی چیزیں چھوڑی ہیں، اور اہل بیت کے واقعی صحیح راستے پہ آئے ہیں، شرک چھوڑ دی ہے، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ اس لیے ہم باقیوں سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ سر نہ، غم حسین ضرور منائیں، لیکن اب پیٹنے کا وقت ان کا ہے، قیامت تک انشاءاللہ اسلام کی نشست ثانیہ ہونی ہے. تو بڑی حکمت کے ساتھ ہم لے کے چل رہے ہوتے ہیں، بڑا کچھ دیکھنا پڑتا ہے کہ الفاظ بھی ایون میں جب یوز کر رہا ہوتا ہوں اس وقت بھی خیال کر رہا ہوتا ہوں کہ کوئی ایسا لفظ نہ میں استعمال کروں، یا ویڈیو میں ہو جائے تو. اب یہاں پہ کئی ہمارے ایڈیٹر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے تو مولوی جو کچھ بول کے چلے جاتے ہیں وہ ایون مولویوں کی تقریریں چڑھی ہوئی ہوتی ہیں، انہوں نے تقریروں میں بولا ہوتا ہے کہ یار اس کو بعد میں کاٹ دینا جو میں نے یہ بولا ہے، لیکن اس نے نہیں کاٹا ہوتا، وہ اسی طرح ہی چڑھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو ہمارے یہاں پہ کتنے ایڈیٹر ہیں جو چیزیں نوٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور میرے اندر اللہ کے فضل سے اتنا حوصلہ ہے، آپ کو بھی پتا ہے کہ میں ویڈیوز کے بعد پوچھتا ہوں کہ یار آج کوئی ایسی بات ہوئی ہے تو بتائیں میں کٹنگ کر دوں. تو کئی بار لوگ بتاتے ہیں یار یہ والا جملہ ایسا تھا اس کو نکال دیں، اگر واقعی جینوئن ہوتا نکال دیتے ہیں، کوئی ضد نہیں کرتے، فائدہ نہیں. یہ تو نہیں کہ بھائی
ماں بدولت کے منہ سے نکل گیا تو اب نکل گیا. میں خود بھی احساس کرتا ہوں کہ یار یہ چیز اس طرح نہیں, اس طرح اس کے باوجود بھی کبھی کوئی ایسی بات نکل جائے تو گالی گروچ کی گارنٹی, کوئی ایسی بات میرے منہ سے نکلے گی نہیں انشاءاللہ, اور نکلے گی بھی تو کٹنگ ہو جائے گی. یہاں پہ بڑے کرٹک ہیں میرے جو بالکل لحاظ نہیں کرتے. جتنا مجھے اپنی اس دعوت کے ساتھ پیار ہے اللہ کے فضل سے, اللہ کے لیے, اور جتنی محنت سے ہم نے اس کو ایک بالکل ایمبریونک سٹیج سے لے کے تو اس وقت پھیلایا ہے, اسی لیول کا پیار ہمارے آڈینس کا بھی ہے جو پرماننٹلی اٹیچ ہمارے ساتھ لوگ ہیں, اور وہ بھی اس چیز کی ہمیشہ فکر میں رہتے ہیں کہ یار علی بھائی یہ جو جملہ بولا ہے نا اس سے دعوت کا نقصان, یار اس کو نکال دیں. پھر میں کئی معاملات میں بحث بھی کرتا ہوں, کئی بار ایسا ہوا ہے کہ میں نے کہا یہ جملہ نکال دوں تو مجھے باقیوں نے کہا نہیں یہ نہیں نکلنا چاہیے, یہ کون سا ایسا مسئلہ ہے, برا لگتا تو لگے یہ ایسا نہیں ہے کہ اس کے اوپر کوئی گرفت آئے. تو حالانکہ میرا دل کر رہا ہوتا ہے میں نکال دوں, لیکن میں مشورے کو مانتا ہوں کہ یار ٹھیک ہے, مشورے میں ہی برکت ہے. نبی علیہ السلام کو قرآن میں حکم ہوا ہے وشاور ہم فل امر, اپنے معاملات میں اپنے صاحب سے مشورے سے چلو. لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہم یعنی بالکل ہی اختلافی موضوعات پر ڈسکشن چھوڑ دیں گے تو یہ نہیں ہے, کیونکہ دنیا میں ہے ہی اختلاف ہے, اتفاق تو بہت کم چیزوں پہ ہے. کوئی کہتا ہے نا جی آپ اتفاقی امور پہ بات کریں تو ٹھیک ہے جی, کیا بات کریں, کہتے ہیں جی لوگوں کو نماز پڑھنے آگے, ٹھیک ہے جی پڑھو جی نماز, تو کس طرح پڑھو, ادھر ہاتھ باندھو کمر پہ باندھو, ادھر باندھو ادھر, اختلاف شروع. بس سٹارٹ میں اتفاق ہوتا ہے باقی سارا اختلاف ہوتا ہے. اور جو یہ آپ کو کہانیاں کرا رہے ہوتے ہیں نا جی آپ نماز پڑھنے کا کہ یہ نہ کہ کس طریقے سے پڑھنی ہے, سب میرے نبی کے طریقے ہیں, تو ان کو کہ سب اگر تیرے نبی کے طریقے ہیں تو تو پھر ذرا بدل بدل کے پڑھا کرنا, کبھی ہاتھ چھوڑ کے پڑھا کر, کبھی رفلی دین کے ساتھ کبھی بغیر رفلی دین. ساتھ ہی کہہ دے گا نہیں ہم تو وہ آپ کو پتا ہے حنفی ہیں. اب میں اس پہ بھی کہتا ہوں نا کون سے حنفی, حنفی تو کوئی دنیا میں ہے ہی نہیں ہے, حنفی تو دو ہیں, حنفی دیوبندی اور حنفی بریلوی. حنفی بریلوی کہتے ہیں کہ حنفی دیوبندی جو ہیں یہ کیا ہے پتہ عرض کر دیں, المحنت المفند میں علماء دیوبند نے لکھا ہے المشہور المفند علی المفند, وہ کہتے ہیں احمد بریلوی ان کی پوری جماعت ایک شیطانی لشکر ہے, ہم پہ حملہ آور ہو گیا. یعنی حنفی دیوبندیوں نے حنفی بریلویوں کو شیطانی لشکر کہا ہے, اور حنفی بریلویوں نے حسام العربین میں احمد بریلوی صاحب نے کہا ہے کہ یہ جو علماء دیوبند ہیں یہ گستاخ ہیں اور یہ مرتد ہیں, دین سے خارج ہو چکے ہیں, اور ان کے کفر میں شک کرنے والا بھی کافر ہے. ٹھیک ہے جی جی, اور یہ ہم نے کئی دفعہ ڈسپلے کرایا ہوا ہے, اب بار بار تو نہیں ہم کرائیں گے. ٹھیک ہے نا, آپ یوٹیوب پہ ہمارا کلپ دیکھ لیں بریلوی دیوبندی اہل حدیث جنگ, اس میں جے پی جی ڈلائم ہے. ٹھیک ہے جی, اور ایک اور میرا کلپ ہے المہندس المہندس علی المفندون علی المفندین, ایک انجینئر اتنے پاگلوں کے اوپر. ٹھیک ہے, وہ المفند تو انہیں سے ہم نے لفظ مستعار لیا نا, تو اس میں نے ساری باتیں بتائی ہیں. ٹھیک ہے, تو اللہ کے فضل سے ہم ذمہ داری سے کام کر رہے ہیں, لیکن ایسا کام جس کی وجہ سے تھوڑا بہت ہرڈل آئے ہم پھر اس کو سکپ کرتے ہیں بڑے لیول پہ جانے کے لیے. تو اگر آپ کو پھر بھی حوالے چاہیے ہوں ضرور رابطہ کریں, اللہ کا شکر ادا کریں کہ دنیا میں لوگ ہیں کہ جو آپ کو خود کہتے کہ حوالہ مانگیں, اور یہ جرأت ہے ہم نے لوگوں میں پیدا کی ہے. لیکن اگر آپ علماء سے کہیں یہ کہاں لکھا ہوا ہے, وہ کدھر کی حدیث جوڑ کے کدھر سے کیا رزلٹ نکال نکول کے اپنے وہ لوگوں کو ڈسکریج کر کے نا چیزیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ لوگ دین کا کام ہی چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, کدھر کی حدیث کو کدھر لگا دیتے ہیں, جب ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں کہتے ہیں جی ہماری بےزتی کرتا ہے, تو بےزتی تو آپ خود اپنی کرواتے ہیں, آپ نہ اس طرح کی حرکتیں کیا کریں کہ ہمیں مجبوراً بولنا پڑے. ٹھیک ہو گیا, یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اختلافی مسائل جو انہوں نے پیدا کیے ہیں آپ ان کو حتمی نتائج پر پہنچاتے ہیں. جی جی جی, ضرورت ہے, اور وہ قرآن و حدیث کی روشنی میں, قرآن و حدیث کی روشنی میں, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے, تاکہ لوگ اکٹھے ہو سکیں. بالکل اکٹھے ہو. جزاکم اللہ علی بھائی. نیکسٹ کوشچن ہے, آپ کا کلپ دیوبند اور اہل حدیث کا ماتم انتہائی جاندار ویڈیو ہے, اس ویڈیو میں لال رومال والے مولانا کا جو بیان ڈالا گیا ہے اس کے جواب میں ان کا ایک نیا کلپ آیا ہے جس میں انہوں نے مان لیا ہے کہ انہوں نے مولا علی علیہ السلام کو بلا ہی کہا تھا, لیکن اس کی تعویل یہ کی کہ بلا مطلب چیز ہوتا ہے نہ کہ یہ کوئی گستاخی ہے. ہاں ظاہر ہے جی, آپ جو مرضی کریں وہ گستاخی نہیں, کوئی اور کرے تو گستاخی ہے. ٹھیک ہے نا جی, ہم نے ویڈیوز میں کہا امیر شام تو انہوں نے گلے پھاڑ کے کہا یہ دیکھو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر شام کہتا ہے, یہ بڑا گستاخ ہے, ان کو امیر المومنین نہیں مانتا. آپ تو ہماری یہ بھی تعویل ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے, اپنا تو آپ کا حال یہ ہے. ہم امیر شام اس لیے کہتے ہیں کہ وہ
جو اسلامی حکومت تین براعظموں میں پھیلی تھی جس میں خلیفہ راشد سیدنا علی ابن ابی طالب تھے، ان کے صوبے کا ایک گورنر تھا جس کو مولا علی نے معزول کر دیا تھا ان کے عہدے سے، اور سہل ابن حنیف کو گورنر شام لگایا تھا، اور اس گورنر نے مستفی ہونے سے انکار کر کے خلیفہ راشد کے خلاف بغاوت کر دی، جس کی پریڈکشن بخاری اور مسلم میں موجود تھی، صحیح بخاری 2812، عمار کو ایک باغی جماعت قتل کرے گی، عمار ان کو اللہ کی طرف اور جنت کی طرف بلا رہا ہوگا اور وہ جماعت دوزخ کی طرف بلانے والی جماعت ہوگی، دوزخ اور بغاوت کی طرف بلانے والی جماعت، جس جماعت کو کہا نبی علیہ السلام نے، مولا علی نے نہیں، نبی علیہ السلام نے، اور مولا علی کے ساتھ نبی علیہ السلام کھڑے ہوئے، ٹھیک ہے؟ تو ہم امیر شام اس لیے کہتے ہیں وہ شام کے گورنر تھے، بالکل بعد میں جس طرح حکومت حاصل ہوئی تو آپ کو پتا ہے، تو یہ کہتے ہیں نہیں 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 نہیں، اور ادھر دیکھیں اپنے وہ بلا کے لفظ کی بھی اردو لنگوسٹک ہمیں نہیں آتی، کیا آپ کو نہیں آتی؟ مجھے بتائیں، بچپن میں آپ نے سنا ہے لالچ بری بلا ہے، یہ سنا ہے نا؟ کبھی آپ نے یہ سنا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا اچھی بلا ہے؟ نہیں. جھوٹ بولنا جو ہے وہ سچ بولنا اچھی بلا ہے؟ نہیں. سنا؟ نہیں سنا. کیوں؟ کیونکہ بلا کا لفظ نٹوریس ورڈ ہے، یہ نٹوریس ورڈ ہے، یہ نیگیٹو چیز کے لیے آتا ہے، لالچ بری بلا ہے، اور یہ تو اس کی مہربانی ہے کہ اس نے مان لیا ہے، ان کے جو مقلدین ہیں نا لال رومال والوں کے، انہوں نے کہا جی وہ بلا نہیں، انہوں نے کہا وہ کیا، وہ شعر پڑھا تھا انہوں نے کہ تو کہتا ہے کہ علی نہ خدا ہے نہ خدا سے جدا ہے، تو اس نے آگے سے خود جوڑا پھر 10 علی کیڑی بلا ہے، یعنی آپ حضرت علی کو اون ہی نہیں کر رہے، یہ لال رومال والے نے. تو میں نے اس پہ گرفت کی تھی کہ یار تم یہ کیوں جملہ آگے سے بول رہے ہو، تم یہ بولو کہ بتاؤ کہ تم اگر علی کو خدا بھی نہیں مان رہے، خدا سے جدا بھی نہیں مانگ رہے، تو بتاؤ پھر علی کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہو، بلا علی کو کیوں بلا کہہ رہے ہو؟ اور بلا تو اس منوس کو کہہ جس نے یہ شرکیہ جملہ بولا ہے، ٹھیک ہے؟ کہ الٹا تو جملہ سن کے خود ہی منوس بن گیا، کہ تیرے اوپر بھی نوست پڑ گئی، تجھے حدیث نہیں یاد ہے صحیح مسلم کی کہ علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مؤمن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق، کیا تو کبھی یہ جملہ حضرت ابوبکر عمر عثمان کے بارے میں بولنے کی جرت کرے گا اپنی پبلک میں؟ تو بغض ہے نا تیرا علی کے اوپر. تو اس کے ایک مقلد نے نیچے لکھا کہ وہ آپ کو انجینئر صاحب کو سمجھ نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ وہ یہ اصل میں کہنا چاہ رہے ہیں کہ علی نہ خدا ہے نہ خدا سے جدا ہے، یہ کوئی رافضی کہہ رہا تھا، اس کے جواب میں وہ کہہ رہے ہیں. تو دس پھر علی کون سی، علی بھلا کیا ہے، کیا بھلا ہے، کیا چیز؟ دیکھو یہ پنجابی میں بھلا استعمال ہوتا ہے، بھلا تو ٹپیکل کراچی کی اردو کے شستہ لوگ بولتے ہیں، جو اس لال رومال والے نے زندگی میں نہیں بولی، کیونکہ یہ تو پنجابی ہے، یہ بولنا بھی چاہے نا اس کو دوبارہ بھی کہنا یہ ریکارڈ کرا دے کہہ کے، کہ وہ پنجابی میں تو پھر یہ بھی نہیں ہوگا کہ دس فیر اڑی کے تو کیا بھلا ہے، وہ بھلا ہے. شکر ہے اس نے یہ مان لیا میں نے بھلا ہی بولا تھا. ظاہر ہے کہ بعض جو مجرم ہوتے ہیں نا ان کے بھی کچھ نہ کچھ قواعد ہوتے ہیں، اس سے باہر نہیں نکلتے. تو یہ جو جرم انہوں نے کیا تھا مان لیا، اور پھر یہ جو تاویل کی، یہ باطل کی، اس کی بجائے سمپل کہہ دو کہ یار مجھ سے سلپ آف ٹنگ ہو گیا، دیٹس آل. اور یہ ان کا سلپ آف ٹنگ، میں اس بندے کا کفریہ سلپ آف ٹنگ آپ کو بتاتا ہوں. اس نے غلوف کے اوپر لیکچر ریکارڈ کرایا، اس میں یہ جوش میں آیا نا، ابن تیمیہ کا بھی یہ مسئلہ تھا نا، جب وہ توحید کے جوش میں آتا تھا نا تو وہ انبیاء کی بھی توہین کر جاتا، توحید بیان کریں توہین تو نہ بیان کریں، اس کا بھی یہی مسئلہ ہے. اس نے ایک لیکچر میں کہہ دیا کہ وہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 17 ہے نا، کہ اگر اللہ ارادہ کرے عیسیٰ کو، اس کی ماں کو، اور زمین میں جتنے لوگ ہیں ان کو موت دے دیں، تو اللہ کو کوئی کیا بگاڑ لے گا؟ یعنی اللہ تعالیٰ بتانا چاہ رہا ہے عیسائیوں، جس کو موت ہے وہ خدا نہیں ہو سکتا، اور میں خدا ہوں، هو الحی القیوم، تو مجھے موت نہیں آئے گی. یہ اللہ تعالیٰ بتانا چاہ رہا ہے سورۃ المائدہ آیت نمبر 17 میں. اچھا اب اس نے نا کہا کہ قرآن میں لکھا ہے، سورہ مائدہ تو اس نے کہنے نہیں تھا، وہ تو آیتیں بھی اس طرح پڑھتے ہیں نا، کہتا ہے قرآن میں لکھا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں چاہوں عیسیٰ اور اس کی ماں کو دوزخ میں پھینک دوں. استغفر اللہ، یہ تو کلمات کفر ہیں. اگر کوئی یہ کہے نا کہ اللہ چاہے تو فرعون کو جنت میں اور موسیٰ کو دوزخ میں پھینک سکتا ہے، اور یہ چیز اللہ کی قدرت میں داخل ہے، وہ بھی کافر ہے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت میں کوئی نٹوریس چیز آپ نہیں داخل کریں گے. لا تبدیل علی کلمات اللہ،
اللہ کے کلمات نہیں بدلتے. اللہ نے جب کہا نا کہ مشرک پہ جنت حرام ہے, اب مشرک نہیں جنت میں جائے گا, فرعون کبھی جنت میں نہیں جائے گا, اور موحد کے اوپر دوزخ حرام ہے اور وہ پیغمبر بھی ہو, وہ جنت میں, وہ کبھی بھی دوزخ میں نہیں جائے گا, جنت میں ہی جائے گا, کیونکہ یہ اللہ کے اوپر جھوٹ آ جائے گا نا. جو خدا ہے وہ جھوٹ نہیں بولتا, اور جو جھوٹ بولتا ہے وہ خدا نہیں. اسے محال کہا جاتا ہے فقہ کی ٹرم میں. تھوڑی فقہ بھی سیکھ لو نا, فقہ فینا ضرور نفرت رکھو لیکن فقہ تو سیکھو نا. وہ بھی نفرت رکھیں جو دلائل کے ساتھ ہے, مطلق نفرت کسی سے بھی نہ رکھیں. بخاری مسلم کی حدیث ہے, اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی فقہ عطا فرما دیتا ہے. اللہ عطا فرماتا ہے یعنی علم دین, اور میں تو صرف تقسیم کرتا ہوں. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ اس نے بالکل باطل تعویل کی ہے. اس کو چاہیے فوراً سے پہلے ادھر ادھر کی بجائے نا فوراً توبہ کر لے گا, یار غلطی ہو گئی ہے, میں نے اگر یہ جملہ بول دیا تو غلط بولا ہے. صحیح. اور پھر ان کی وجہ سے ہی پھر یعنی لوگ ان کو ناسبی کہتے ہیں نا, صحیح پھر کہہ رہے ہوتے ہیں نا. ٹھیک ہو گیا جی. ٹھیک. نیکسٹ کوسچن علی بھائی, آپ نے دیوبند اہل حدیث اور اہل تشیع علماء سے ملاقاتیں کی ہیں لیکن کبھی کسی بریلوی عالم سے ملاقات نہیں کی, کیا یہ آپ کا تعصب نہیں ہے؟ کیا بریلوی علماء ان سب سے برے ہیں؟ کیا پاکستان کے سب سے بڑے مکتبہ فکر کو یوں نظر انداز کر کے آپ دعوت حق کا کام زیادہ لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں؟ پہلی بات ہے, آپ نے جو میرے پہ اعتراض کیا میں 100% اس کو تسلیم کرتا ہوں, اور میں اس کا جواب بعد میں دوں گا. پہلے ہی میں نے نا سے شروع کر دی تو آپ کو برا لگے گا. یہ جتنی باتیں آپ نے لکھی ہیں اور جس انٹینشن سے لکھی ہیں بالکل ٹھیک لکھی ہیں, 100% ٹھیک لکھی ہیں. لیکن اب جان کی امان پاؤں تو میں عرض بھی کروں کہ اس وقت جو پاکستان کی صورتحال ہے, وہ مکتبہ فکر جو سب سے نان وائلنٹ مکتبہ فکر تھا, سب سے معصوم مکتبہ فکر, معصوم میں وہ دوسرے والا نہیں استعمال کر رہا, بے ضرر, وہ بریلوی مکتبہ فکر تھا. نہ کبھی کسی کی مسجد توڑی, نہ کبھی امام بارگاہ کے اوپر بم پھاڑا, نہ کوئی جہادی تنظیم بنائی, نہ نان سٹیٹ ایکٹر کے طور پہ کبھی انہوں نے ایکٹ کیا. شریف شریف لوگ. لیکن پچھلے 2-3 سال سے ان کے اندر ایک ہستی رونما ہوئی ہے. نام لینے کی ضرورت نہیں ہے, وہ پھر ان کو برا لگے گا. اشارتاً بات کرنا جو ہے وہ مطلب ایک خیانت ہے کہ میں اگر نہ کروں. اس نے پکڑ کے پورے مکتبہ فکر کو نان وائلنٹ سے وائلنٹ بنا کے ہائی جیک کر لیا, بلکہ پورا ملک جام کروا دیا. جب ہمارے ریاستی ادارے, ہمارے پولیٹیشنز ان چیزوں سے لطف اندوز ہو رہے تھے, ہم اس وقت بھی کہہ رہے تھے کہ تواڈے گاٹے فٹ ہو جائے گا بندہ, ایک غلط کر رہے ہو. اچھا, لیکن وہ تو اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہے تھے, ملک کے ساتھ مخلص ہوتے تو یہ حرکت تو نہ کرتے. اب میں وہ ساری باتیں کیمرے میں کرنا نہیں چاہتا ہوں. ہمیں پتہ ہے کہ کن لوگوں نے یہ کام کروائے ہیں سارے, اور کون لوگ تھے پیچھے. وہ لاکھ کہتے رہے, اور زیادہ کسی کو شوق ہے تو میں یہ اپنی بات نہیں کر رہا, سپریم کورٹ جو سب سے بڑی عدالت ہے پاکستان کی, جی ٹھیک ہے, ان کا فیصلہ جو ہے ریٹن فارم میں نیٹ کے اوپر رکھا ہوا ہے, آپ جا کے پڑھ لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کون تھا پیچھے. اس وقت جب یہ ان کے گاٹے فٹ نہیں ہوئے تھے, ہم اس وقت بھی کہہ رہے تھے خدا کے لیے یہ کوئی طریقہ نہیں ہے, لیکن وہ چاہ رہے تھے کہ ہم اس ٹکٹ میں اپنا مزہ بھی لوٹیں. اچھا, پھر جب وہ اگلا, اس کی اگلی قسط آئی, اس قسط میں جب ان کے اوپر فتوے لگے تو سب سے پہلے تو انہوں نے پرائم منسٹر کے آگے ہاتھ جوڑے کہ سر آپ قوم سے خطاب کر رہے, یہ تو کام ہم سے اوپر چلا گیا ہے, ہمارے تو کفر کے فتوے پہ جاری ہو چکے ہیں. جب اپنی جان پہ پڑی, جب پوری قوم کی جان سٹیک پہ لگائی, پھر کسی کو فکر نہیں تھی. جب اپنی جان سٹیک پہ لگی تو پھر پرائم منسٹر کو آگے کر دیا. پھر کرتے کرتے معاملات جہاں تک پہنچے, اب بھی وہ چل رہے ہیں. جس ملک میں ایک مکتبہ فکر کی لیڈنگ پوزیشن پہ ایسے لوگ آ چکے ہوں, وہاں پہ مجھے بتائیں اس مکتبہ فکر کا کوئی عالم دین کیسے جرت کرے گا کہ میرے جیسے ایسے سپیکر کو ملے جو کسی کا لحاظ نہ کرتا ہو. اگرچہ وہ لوگ مجھے علیحدگی میں فون کر کے کہتے ہیں انجینئر صاحب ہم آپ کی باتوں کے ساتھ ایگری کرتے ہیں, صحیح, بڑی آپ سے محبت کرتے ہیں. صحیح. میں اب ان علماء کے نام نہیں لینا چاہتا, انہوں نے مجھے منع بھی کیا, اور واللہ انہوں نے منع نہ بھی کیا ہوتا نا میں تب بھی ان کے نام لے کے ان کو شہادت کے درجے تک فائز نہ کرواتا. صحیح. کبھی بھی وہ کہتے ہیں جی بالکل آپ جو گستاحانہ عبارتیں ہائی لائٹ کرتے ہیں تصوف کی کتابوں میں, ہم آپ کے ساتھ ہیں,
مجھے تو یہاں تک ان کے بڑے بڑے علماء نے کہا کہ جی ہم نے قیام الدین نبی علیہ السلام کو منہ دکھانا ہے، اپنے بابوں کو منہ نہیں دکھانا، ہماری طرف سے جائیں نا جدھر جو کچھ کر کے گئے ہیں، کیا انہوں نے نہیں کیا، انہوں نے لکھا ہے نہیں لکھا، ہمیں اس سے کوئی غرض ہی نہیں ہے، ہم تو نبی علیہ السلام کے ساتھ کھڑے ہیں. سبحان اللہ. ٹھیک ہے، تو سر ایمان تو ہر بندے میں ہے، اور میں تو شروع سے کہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں انقلاب اسی صورت میں آئے گا جب بریلوی مکتبہ فکر کے لوگوں کو بات سمجھ آئے گی، اور ہماری دعوت اللہ کے فضل سے اٹھائی بریلوی مکتبہ فکر کے لوگوں نے. ہمارے جتنے چینل اس وقت چل رہے ہیں نا یوٹیوب کے آل اوور دا ورلڈ، سب لوگ وہی چلا رہے ہیں جو پہلے بریلوی تھے. لہذا اہل حدیثوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، دیوبندیوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، شیعہ کو نہیں، سر بریلویوں سے آئے ہوئے ہیں سارے. ٹھیک ہے نا، لیکن جب بریلوی آتا ہے تو پھر آپ کو پتا ہے، پھر تو ایک چینج آتی ہے نا، سوئے ہوئے شیر کو آپ جگا رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو میرے جتنے بھی اس وقت چینلس ہیں، رائے ہدایت ہے، نور ہدایت ہے، انڈرسٹینڈ اسلام ہے، ٹرو مسلم ہے، اہل سنت کا منٹ، یہ سب کے سب لوگ بریلوی سے ریولٹ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا جی، میں نے کسی سے کرائے پہ نہیں بندے پکڑے، یہ سب کے سب فیس بل کام کر رہے ہیں، اور میں اپنے نال لے کے ہیں سر، میرے اپنے فرقے دے رہے ہیں، بریلوی میرا اپنا فرقہ رہا ہے 31 سال، میں تو یعنی بلٹ اپ ہی سارا بریلویت میں ہوا ہے. تو میں علماء سے ملنے کے لیے تیار ہوں، میں ان سے بڑی محبت کرتا ہوں، لیکن مسئلہ ان کے لیے ہے کہ وہ اپنی پبلک کو کیسے فیس کریں گے. یہ آپ اس کو ملیں، پھر کوئی مجاہد ملت بھی اٹھ کے نعرے تکبیر بھی بلند کر سکتا ہے، تو اس لیے یہ خطرہ ان کو رہتا ہے، تو اس لیے میں بچتا ہوں. لیکن کچھ علماء ایسے دلیر ہیں جو واقعی اس پوزیشن میں ہے کہ وہ مل سکتے ہیں، تو انشاءاللہ انتظار کریں، ان قریب میری پکچر ان کے ساتھ آ جائیں گی یوٹیوب پہ بھی اور فیس بک کے اوپر بھی انشاءاللہ ان قریب. میں نے تو کہا بس ایک ہی رہ گیا ہے، بریلویوں سے رہ گئے ہیں، باقی دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ کے بڑے بڑے بزرگوں سے میں مل چکا ہوں، تو یہ آخری رہ گیا ہے. اب اس کے بعد انہوں نے کیا کہنا ہے، انہوں نے کہنا ہے جی آپ تو کہہ رہے ہیں ہمارا انٹرنیشنل کام ہے، تو جا کے آپ ویٹیکن سٹی کے پاپ کو بھی ملیں، اور یورو شرم میں بیٹھے ہوئے ان کو بھی ملیں، ٹھیک ہے، اور تبت کے لاما کو بھی جا کے ملیں، اور ہندوؤں کے فلاں کو بھی ملیں، یہ بھی خواہشات ان کی آگے آئیں گی کہ جی یہ کیا مسلمانوں میں دعوت کر رہے ہیں، باہر نکلیں. تو فی الحال تو ہم ایک مکتبہ فکر رہ گئے، تو انشاءاللہ ان قریب آپ کی یہ خواہش پوری کر دیں گے. اور اب میرا خیال ہے آپ بھی اپنی نفس کی خواہش پوری کرنے کے لیے افطار کی تیاری کریں، اور ابھی تقریباً 7-8 منٹ ہیں افطار میں، تو یہ چونکہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے، اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں اپنے لیے، میرے لیے، ہم سب کے گھر والوں کے لیے، ہم سب کے ماں باپ بھی بچوں کے لیے، پوری امت کے لیے، اور خصوصاً ملک پاکستان کے لیے دعا کریں. اس وقت مسلمانوں پہ ایک مشکل وقت ہے، پوری دنیا کے مسلمانوں پہ بالعموم اور پاکستان پہ بالخصوص، کہ اللہ تعالیٰ یعنی رحم والا معاملہ فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ سے دعا جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ.